حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله قال قالت عائشة لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم واشتد وجعه استأذن أزواجه أن يمرض في بيتي فأذن له فخرج بين رجلين تخط رجلاه الأرض وكان بين العباس ورجل آخر يعني علي رضي الله عنه قال عبيد الله فذكرت ذلك لابن عباس ما قالت عائشة فقال لي وهل تدري من الرجل الذي لم تسمي عائشة قلت لا قال هو علي بن أبي طالب یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے باب الرخصة في المطر والإلة أن يصلي في رحله باب رخصت یا اجازت بارش میں اور کسی بیماری میں گھر پر نماز پڑھنے کی رحل یہاں گھر ہے حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك ان نافع ان ابن عمر اذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح کہ عبد الله بن عمر نے ایک دفعہ اذان دی نماز کے لیے ایک رات میں جس میں ٹھنڈ بھی تھی اور ہوا بھی تھی یعنی طوفان اور سردی تھی ثم قال الا صلوا في الرحال تو انہوں نے اذان دے کے کیا کہا کہ لوگوں گھر پہ ہی نماز پڑھ لو ثم قال پھر کہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یامر المؤذن حکم دیتے تھے مؤذن کو اذا كانت ليلة ذات برد ومطر جب کوئی رات ایسی ہوتی جس میں بہت سردی اور بارش ہوتی یقولو تو فرماتے تھے الا صلوا في الرحال کہ نماز پڑھ لو کہاں اپنے ٹھکانوں پر ہی یعنی اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب ایسے صورتحال پیش آ جائے کہ انسان مسجد تک نہ پہنچ سکے بارش سردی یا کیچڑ وغیرہ کی وجہ سے اور کسی نقصان کا راستے میں اندیشہ ہو تو پھر گھر پہ نماز پڑھی جا سکتی ہے ورنہ چھوٹے موٹے عذر سے نماز نہیں پڑھنی چاہیے گھر میں یہ مردوں کے لیے خاص طور پر حکم ہے اور جس میں مرض کا بھی ذکر کیا گیا کہ اگر پاؤں گھسیٹ کے بھی انسان پہنچے تو ضرور پہنچے کیونکہ دوسری حدیث میں آیا کہ اگر لوگوں کو یہ ثواب پتہ چل جائے کہ عشاء کی نماز میں آنے کا فائدہ کتنا ہے تو وہ گھسٹتے ہوئے آئیں حدثنا اسماعیل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع الانصاري ان اتبان ابن مالك كان يؤم قومه وهو اعمى وانه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله انها تكون الظلمه والسيل وانا رجل ضرير البصر یہ پیچھے حدیث گزر چکی ہے ضرير نیا لفظ ہے ضرير کہتے ہیں ایسا اندھا جسے تھوڑا تھوڑا نظر بھی آتا ہو معلوم نہیں اردو میں سے کیا کہتے ہیں لیکن ضرير ہوتا ہے بالکل اعمى نہیں ہوتا فصلي يا رسول الله في بيتي تو انہوں نے کیا کہ حضور کو بلا کے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں آپ ایک جگہ پہ نماز پڑھ دیں مکانن اتخذہ مصلی کے جسے میں جائے نماز بنا لوں فجاءہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے فقال پھر آپ نے پوچھا اینا تحب ان نصلی تم کہاں چاہتے ہو کہ میں نماز پڑھوں فاشار الی مکان من البیت تو گھر کے کونے کی طرف اشارہ کیا فصلی فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ حدیث اس لیے آئی ہے کہ چونکہ وہ نابینا تھے اور اسی طرح یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ جب وادی بہہ پڑتی ہے تو میں نماز کے لیے حاضر نہیں ہو سکتا یعنی اگر بارش کیچڑ ہو تو اس لیے آپ نے پھر ان کو گھر میں ہی نماز کی اجازت دی اور گھر کا ایک حصہ انہوں نے بطور مسجد مخصوص کر لیا تھا باب هل يصلي الامام بمن حضر کیا نماز پڑھا دے امام جو حاضر ہو جائیں یعنی بارش وغیرہ کے موقع پر جو آ جائیں پہنچ جائیں تو ان کا کیا کیا جائے وهل يخطب يوم الجمعه في المطر کیا خطبہ دیا جائے گا جمعے کے دن بارش میں بھی حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عبد الحميد صاحب الزيادي قال سمعت عبد الله بن الحارث قال خطبنا ابن عباس عبد الله بن حارث کہتے ہیں کہ خطبہ دیا ہم کو ابن عباس نے فی یوم ایک دن ذی ردغ کیچڑ کے فامر المؤذن تو حکم دیا مؤذن کو لما بلغ حی علی الصلاۃ کہ جب حی علی الصلاۃ پہ پہنچو قال قل الصلاۃ فی الرحال یہ کہنے کی بجائے کیا کہو کہ الصلاۃ فی الرحال گھروں میں نماز فنظر بعضهم الى بعض لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے کانہم انکروا گویا کہ انہوں نے ناپسند کی یہ بات فقالا تو کہا کانکم انکرتم ہذا لگتا ہے کہ تمہیں یہ بات ناپسند آئی ہے ان ہذا فعلہ من هو خیر منی یہ کام اس نے کیا تھا جو مجھ سے بھی زیادہ اچھا تھا یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہا عظمت یہ تو ایک لازمی بات ہے وانی کرہت ان اخرجکم اور میں ناپسند کرتا ہوں کہ تم کو نکالوں یعنی گھروں سے وان حماد ان عاصم ان عبداللہ بن الحارث ان ابن عباس نحوہ غیر انہو قال کرہت ان اؤثمکم وہ کہتے ہیں کہ میں نے ناپسند کیا کہ میں تم کو گناہگار کرتا اؤثمکم اس کا روٹ کیا ہے اسم میں تمہیں گناہگار کرنے کو برا سمجھتا ہوں فتجیئونا کہ تم آتے تدوسونا اطینا کہ تم گھسے ہوئے ہوتے کیچڑ میں الی رکبکم اپنے گھٹنوں تک یعنی اگر کیچڑ اتنا ہی ہو کہ گھٹنے ڈوبنے لگے اس میں دس کا مطلب ہوتا دبا دینا قرآن میں آتا نا قد خاب من دساها
تو یہ کہ تم کیچڑ میں ڈوبے ہوئے آتے تو اس سے زیادہ بہتر تھا کہ تم پھر گھروں پہ نماز پڑھ لیں. اگر حالات بہت ہی ایسے ہوں کہ انسان کسی طرح بھی پاک رہ کے مسجد نہ پہنچ سکے تو اس صورت میں کیا کرے, گھر پر ہی پڑھ لے. حدثنا مسلم قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة قال سألت ابا سعيد الخدري فقال, ابو سلمہ کہتے ہیں میں نے ابو سعید خدری سے پوچھا, انہوں نے کہا جاءت صحابۃ فمطرت حتى سال السقف, کہ ایک دفعہ بادل آیا صحاب سے, صحابۃن ایک بدلی آئی, فمطرت برس پڑی, حتى سال السقف یہاں تک کہ بہ پڑی چھت, وکان من جرید النخل اور وہ کھجور کی ٹہنیوں کی ہوتی تھی, فاقیمت الصلاۃ تو نماز قائم کی گئی, فرأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسجد فی الماء, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی میں ہی سجدہ کر رہے تھے, والتین اور مٹی میں, حتی رأیت اثر التین فی جبہتی, یہاں تک کہ میں نے مٹی کے نشان آپ کی پیشانی پر بھی دیکھا. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جو لوگ مسجد پہنچ جائیں وہ مسجد ہی میں نماز پڑھ لیں, یہ نہیں کہ وہ مسجد جا کے بھی واپس جائیں کہ آج وہاں نماز نہیں ہو رہی, نہیں وہیں پر نماز ادا کر لیں. اور اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ بارش کی وجہ سے جو کیچڑ کپڑوں میں لگ جائے وہ ناپاک نہیں ہوتا, اس میں نماز ہو جاتی ہے, کیونکہ مٹی بذات خود ناپاک نہیں ہے اگر وہ گیلی بھی ہو جائے, الا یہ کہ پتا ہو کہ یہاں سے ایسے کتے یا جانور وغیرہ گزرتے ہیں جن کا پیشاب ہوتا ہے اور وہ بارش میں مل کے آپ کے کپڑے خراب کر سکتا ہے تو وہ اور بات ہے, لیکن عام مٹی کسی بھی کھیت یا میدان یا ایسی جگہوں کی وہ نقصان دہ نہیں. اسی لیے اگر آپ کسی لان میں بغیر جائے نماز کے نماز پڑھنا چاہیں تو نماز ادا کر سکتے ہیں, الا یہ کہ کوئی نجاست ظاہر نظر آ رہی ہو. اگلی حدیث جو ہے یہ بھی پہلے پڑھ چکے ہیں, تھوڑے سے الفاظ کا فرق ہے. حدثنا آدم قال حدثنا شعبہ قال حدثنا انس بن سیرین قال سمعت انس یقول قال رجل من الانصار, ایک شخص نے انصار میں سے کہا, انی لا استطیع الصلاۃ, میں نماز نہیں پڑھ سکتا, معاک آپ کے ساتھ, وکان رجلا ضخما, اور وہ بہت موٹا شخص تھا, فصنع للنبی صلی اللہ علیہ وسلم طعاما, تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا تیار کیا, فدعاہ, آپ کو دعوت دی, الی منزلی, اپنے گھر پہ, فبسط له حصیرا, تو آپ کے لیے ایک چٹائی بچھائی, وندحا, اور اس پہ چھڑکاؤ کیا, طرف الحصیر, چٹائی کے کناروں پر, یعنی تاکہ نرم ہو جائے یا صاف ہو جائے, فصلى علیہ رکعتین, تو آپ نے اس پہ دو رکعتیں نماز پڑھی, فقال رجل من آل جارود لانس, ایک شخص نے آل جارود میں سے انس سے کہا, اکان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی الضحا, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز پڑھتے تھے, قال ما رأیت صلاها الا یوم اذن, کہتے ہیں میں نے آپ کو نہیں دیکھا مگر اس دن, یعنی میں نے آپ کو اسی دن نماز پڑھتے دیکھا. اس سے مطلب یہ ہے کہ آپ بعض اوقات ہو سکتا ہے گھر میں ہی پڑھ لیتے ہوں, بعض اوقات یہ ہے کہ نہ بھی پڑھتے ہوں, لیکن آپ نے پڑھی بھی, جس طرح فتح مکہ کے موقع پہ پڑھی اور گھر میں پڑھی, اور یہاں تو آپ نے جماعت سے بھی پڑھی تھی. باب اذا حضرت طعام وقیمت الصلاۃ, کہ جب کھانا حاضر ہو جائے اور نماز کھڑی ہو جائے تو دونوں میں سے کیا کریں. وکان ابن عمر یبدا بالعشاء, ابن عمر جو تھے وہ پہلے کھانا کھاتے تھے شام کا. وکال ابو الدرداء, ابو الدرداء کہتے ہیں من فقہ المرء, ایک انسان کے سمجھدار ہونے کی دلیل ہے, اقبال ہو علی حاجتہ, کہ اپنی حاجت پوری کر لے, حتی یقبل علی صلاتہ, حتی کہ پھر نماز پڑھنے آئے, وقلبہ فارغ, اور اس کا دل جو ہے وہ ہر چیز سے فارغ ہو, یعنی ایسی حالت میں نماز نہ پڑھے کہ اس کا دھیان کہیں اور لگا ہوا ہو, یعنی ایسی شدید بھوک ہے کہ وہ شوگر لیول اتنا لو ہو رہا ہے کہ نماز میں گرنے کا ڈر ہے, تو پھر پہلے کھانا ہی کھا لے. حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن هشام قال حدثني ابی قال سمعت عائشة عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا وضع العشاء, جب رات کا کھانا رکھ دیا جائے, اقیمت الصلاۃ, نماز کھڑی ہو جائے, فابدؤ بالعشاء, تو کھانا کھا لو, یعنی یہ نہیں کہ روز کی بات ہے, کیونکہ آگے کی حدیث مزید وضاحت کرے گی. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث عن عقیل عن ابن شہاب عن انس بن مالک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا قدم العشاء فابدؤ به قبل ان تصلوا صلاۃ المغرب, کہ جب پہلے پیش کر دیا جائے, قدما پیش کر دیا جائے, عشاء کھانا رات کا, عشاء نماز ہوتی ہے, عشاء ڈنر ہوتا ہے, فابدؤ به, تو اس سے ابتدا کرو, یعنی کھانا پہلے کھاؤ, قبل ان تصلوا صلاۃ المغرب, اس سے پہلے کہ مغرب کی نماز پڑھو, کیونکہ لمبے دن ہوتے تھے تو مغرب سے بھی پہلے کھانا رات کا ہو جاتا تھا. ولا تعجلوا ان عشاءکم, اور جلدی مت کرو اپنے کھانے کو چھوڑ کر, یعنی نماز کے لیے. اور اس میں ایک یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز بھی ذرا لمبی ہوتی تھی, کہ اگر کوئی کھا کے بھی پہنچ جاتا تو جماعت اس کو مل جاتی تھی. ان کے کھانے ایسے نہیں ہوتے تھے کہ جس میں 10-12 ڈشز ہوں, کہ ایک کے بعد ایک پہ تسلی سے انسان بیٹھا رہے اور نماز کا وقت چلا جائے. مختصر سا کھانا ہوتا تھا ان کا. حدثنا عبید بن اسماعیل عن ابی اسامہ عن عبید اللہ عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وضع عشاء احدکم اقیمت الصلاۃ فابدؤ بالعشاء ولا يعجل حتى يفرغ منه, جلدی نہ کرے یہاں تک کہ اس سے فارغ ہو جائے, یعنی کھا لے. وکان ابن عمر یودع له الطعام وتقام الصلاۃ, ابن عمر کیا کرتے تھے, کھانا رکھ دیا جاتا, نماز کھڑی ہو جاتی, فلا یاتیھا حتى يفرغ,
نہ آتے مگر یہ کہ فارغ ہو جاتے. وَإِنَّهُ لَيَسْمَعُ قِرَاءَةَ الْإِمَامِ اور امام کی قرآت بھی سن رہے ہوتے تھے. وقال زہیر بواہ ابن عثمان عن موسیٰ ابن عقبہ عن نافع عن ابن عمر قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان احدکم علی الطعام فلا یعجل حتى یقضی حاجته کہ اپنی حاجت پوری کر کے آئے منہ اس سے. وَإِن اقیمت الصلاۃ خواہ نماز کھڑی ہی کیوں نہ ہو چکی ہو. یہ کبھی کبھار تو ایسا ہو سکتا ہے لیکن یہ نہیں کہ عین کھانا اسی وقت لگایا جائے جب پتہ ہو کہ اذان ہونے والی ہے. رواہ ابراہیم ابن المنذر عن وهب بن عثمان ووهب مدینی باب اذا دعی الامام الى الصلاۃ وبیده ما یاکل. اذا جب دعی پکارا جائے الامام امام الى الصلاۃ نماز کی طرف وبیده اور اس کے ہاتھ میں ہو ما یاکل وہ جو کھا رہا ہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم عن صالح عن ابن شهاب قال اخبرني جعفر بن عمرو بن اميه ان اباه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ياكل زراعا. میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گوشت کی دستی کھا رہے تھے. یحتزو کاٹ کاٹ کے کھا رہے تھے. ہے زے زے روٹ ہے گوشت کاٹنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. منہا اس میں سے فدو یا الی الصلاۃ آپ کو نماز کے لیے بلایا گیا. فقام آپ کھڑے ہو گئے. فطرح السکینہ آپ نے چھری ایک طرف رکھ دی. فصلا پھر نماز پڑھی. ولم یتوضا اور وضو نہ کیا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی کھا رہا اور اسے امامت بھی کرانی ہو تو سب لوگوں کو اذیت میں نہ ڈالے, وہ کھانا چھوڑ دے اور آ جائے. اور اگر امام جا سکتا ہے تو عام لوگ بھی اگر یہ دیکھیں کہ نماز بالکل چلی جائے گی تو اس صورت میں بہتر ہے کہ وہ اگر اتنا ہمت رکھتے ہوں تو پہلے نماز پڑھ کے پھر کھا لیں. لیکن اگر شدید بھوک ہو تو پہلے کھانا ہی بہتر ہے. لیکن اتنا نہ کھائے کہ پھر کھا کے کہے اچھا میں ذرا سستا بھی لوں تھوڑا سو جاؤں پھر اٹھ کے نماز پڑھ لوں گا. باب من کان فی حاجت اہلہ جو شخص اپنے گھر والوں کو کوئی کام کر رہا ہو اپنے گھر والوں کی حاجت پوری کر رہا ہو. فاقیمت الصلاۃ پھر نماز قائم کر دی جائے. فخرج پھر وہ نکل کھڑا ہو. اس حدیث کو پڑھنے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے کام کاج میں ہاتھ بٹایا کرتے تھے. اور حضرت عائشہ کی ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہنس کھیل رہے ہوتے تھے بات چیت کر رہے ہوتے تھے جو ہی آزان کی آواز آتی آپ ہمارے لیے اجنبی ہو جاتے یعنی گویا کہ ہمیں پہچانتے ہی نہ ہوں. تو یہ ہے ایک بندے کی اللہ سے تعلق اور بندوں سے تعلق کہ بندوں کے ساتھ جب ہو تو بندوں کے ساتھ بہت اچھی طرح معاملہ کرے اور جب نماز کا وقت آ جائے تو پھر وہ ان سب چیزوں سے اجنبی ہو جائے. حدثنا آدم قال حدثنا شعبہ قال حدثنا الحکم عن ابراہیم عن الاسود قال سألت عائشہ ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصنع فی بیتہ. وہ پوچھتے ہیں حضرت عائشہ سے حضرت اسود کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ کیا کرتے ہوتے تھے یعنی اندر تو بیچارے نہیں جا سکتے ہوں گے صحابہ کرام اس لیے ازواج مطہرات سے پوچھنے کی ضرورت پیش آتی تھی اندر کیا کرتے گھر میں کیا کرتے تھے. قالت ذرا جواب سنیں کان یکون فی محنت اہلہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے کام کیا کرتے تھے گھر والوں کی خدمت کرتے تھے. گھر والے کون تھے آپ کے بچے تو تھے نہیں بچے تو حضرت خدیجہ کے بڑے تھے ان کی شادیاں ہوگی حضرت فاطمہ ہی تھی چھوٹی اور ان کی بھی شادی ہوگی مدینہ میں آ کر تو ساری ازواج مطہرات ہی رہ جاتی ہیں تو ان کا کام کیا ہوگا گھر کا ہی کام ہوگا نا تو گھر کے کام میں بھی مدد کر دیا کرتے تھے. ایک اور روایت میں جھاڑو تک کا ذکر آتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورت جو ہے وہ گھر میں صرف آرام فرمائے اور جو مرد گھر میں آئے اور اسے کہے اب آپ جھاڑو بھی لگا دیں نہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بوقت ضرورت کسی کو اپنی بیوی یا ماں یا بیٹی یا بہن کی کوئی مدد کرنی پڑے تو اس کو آر کا سبب نہ سمجھے جیسے ہمارے مرد سمجھتے ہیں یہ لوگ اگر کوئی کرنے لگے تو اس کو زن مرید کہتے ہیں. تانی خدمت اہلی ہی یعنی اپنے گھر والوں کی خدمت. محنت اہلی ہی یعنی خدمت اہلی ہی. فاذا حضرت الصلاۃ خرج الى الصلاۃ جب نماز کا وقت آ جاتا تو نماز کے لیے نکل کھڑے ہوتے پھر کام کاج چھوڑ دیتے تھے لیکن عورتیں پھر بھی نہیں چھوڑتی. باب من صلى بالناس جو لوگوں کو نماز پڑھائے. وہو لا یرید الا ان یعلمہم صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم وسنتہ اور وہ نہ ارادہ رکھتا ہوں مگر یہ کہ تعلیم دے لوگوں کو نماز کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز پڑھنے کا طریقہ کیا تھا اور اس کی سنت کیا تھی. یعنی ایک شخص نماز کا وقت نہیں ہے اور نماز کا ارادہ بھی نہیں نیت بھی نہیں کیے ہوئے لیکن پورے ایکشن وہی کر رہا جو ایک نمازی نماز میں کرتا ہے تو اس طرح کرنے کی اجازت ہے. یعنی نماز پڑھے بغیر نماز پڑھ کے دکھانا اور خاص طور پر کس چیز کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اجاگر کر کے دکھانا یعنی پریکٹیکلی ایک کام کر کے دکھانا خواہ وہ نماز کا وقت نہ ہو. جیسے اسکول میں بچوں کو اگر کوئی نماز سکھا رہا ہو اور اس وقت نماز کا وقت نہ ہو اور اگر کوئی شخص باوضو بھی نہیں اور وہ نماز نہیں پڑھ رہا تو وہ کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر نیچے رکوع سجدہ سب کچھ کر کے دکھا سکتا ہے. حدثنا موسیٰ بن اسماعیل قال حدثنا وہیب قال حدثنا ایوب عن ابی قلابۃ قال جاءنا مالک بن الحویرث فی مسجدنا ہذا فقال انی لاصلی بکم وما اريد الصلاۃ. مالک بن حویرث
ابو قلابہ کی مسجد میں آتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں تمہیں نماز پڑھ کے دکھاتا ہوں، اور میں نماز پڑھنا نہیں چاہتا، یعنی نماز اصلی نہیں پڑھ رہا. اصلی کیف رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی، میں نماز پڑھ رہا ہوں جس طرح میں نے دیکھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے. فقلت لابی قلابہ، تو میں نے ابی قلابہ سے کہا، کیف کان یصلی، تو وہ کیسے نماز پڑھتے تھے؟ قال مثل شیخنا ھذا، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے اس شیخ کی طرح، یعنی اس شخص کی طرح، یعنی عمرو بن سلمہ کی طرف اشارہ تھا. کالا وکان شیخنا یجلس اذا رفع راسه من السجود، اور وہ ان کے شیخ جو تھے وہ کس طرح نماز پڑھتے تھے؟ جب سجدے سے سر اٹھاتے تو تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے تھے، یعنی دو سجدوں کے درمیان پاز ہوتا تھا. قبل ان ينهض في الركعه الاولى، اور دوسرے سجدے کے بعد بھی اٹھ کر سیدھے اٹھ نہیں جاتے تھے بلکہ تھوڑا سا بیٹھ کے اٹھتے تھے. یعنی ایک چیز کا یہاں ذکر کیا گیا جسے جلسہ استراحت کہتے ہیں، کہ تھوڑا سا رک جانا، جس سے یہ انڈیکیشن ہو کہ ایک سجدہ ختم ہو گیا اور ایک رکعت ختم ہو گئی. باب اہل العلم والفضل احق بالامامہ، اہل علم اور فضل زیادہ حقدار ہیں امامت کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ علم میں زیادہ ہوں وہ امامت کرائیں، اور ایک شخص وہ ہو سکتا ہے جو حافظ قرآن ہو، قاری ہو، لیکن عالم نہ ہو، تو اس کے مقابلے میں ایک دوسرا شخص جو دین کو سمجھ سکتا ہو لیکن حافظ نہ ہو، تو ان میں سے کون امامت کرائے گا؟ اس کی یہاں پر بات بتائی جا رہی ہے. کیونکہ صحابہ کرام میں سب سے زیادہ جو اچھا قرآن پڑھتے تھے وہ عبی بن کعب تھے، یعنی قرآن کی قرآت میں سب سے زیادہ خوبصورت تھے. ان کی قرآت پہ ایک دفعہ آپ رو بھی پڑے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ حضرت ابو بکر سے امامت کروائی، جو کہ قرآت میں ان جیسے نہیں تھے لیکن عالم ان سے زیادہ تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ان کی زیادہ تھی. ہمارے ہاں عموماً رواج کیا ہو گیا کہ مسجدوں میں صرف قراء حضرات کو، کہ جن کو قرآن کی یا نماز کا بھی ایون ترجمہ نہیں آتا، ان سے امامت کرائی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں وہ ایسی نمازیں پڑھاتے ہیں کہ جو سنت سے بعض اوقات بہت ہی دور ہوتی ہیں. حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا حسین عن زائدة عن عبد الملك بن عمیر قال حدثني ابو بردة عن ابی موسیٰ قال مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے. فاشتد مرضه، آپ کی مرض شدت اختیار کر گئی. فقال، تو آپ نے فرمایا، مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر کو کہو کہ نماز پڑھائیں. قالت عائشہ تو انہ رجل رقیق، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ وہ ایک نرم دل انسان ہیں، رقت والے، رقیق. اذا قام مقامک، جب آپ کی جگہ پر کھڑے ہوں گے، لم یستطع، نہ استطاعت رکھتے ہوں گے، ان یصلی بالناس، کے لوگوں کو نماز پڑھا سکیں. قال امروا ابا بکر، آپ نے فرمایا ابو بکر کو کہو، فلیصلی بالناس، کے لوگوں کو نماز پڑھا دیں. فعادت، حضرت عائشہ نے پھر وہی بات کہی. فقال مری ابا بکر، آپ نے فرمایا کہو ابو بکر کو، فلیصلی بالناس، کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. فَإِنَّكُنَّ صَوَاحِبُ يُوسف، تم یوسف والیاں ہو. فَأَتَاهُ الرَّسُولُ فَصَلَّى بِالنَّاسِ فِي حَيَاتِ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم. فَأَتَاهُ، تو آیا اس کے پاس، کس کے؟ ابو بکر کے پاس. الرسول، کون؟ ایک پیغام لانے والا. فَصَلَّى بِالنَّاسِ، تو نماز پڑھائی ابو بکر نے لوگوں کو. کب؟ فی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں. جس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علم، فضل اور تقویٰ کی وجہ سے، فضل اور تقویٰ یہاں پر زیادہ ہے، اس کی وجہ سے انہیں امام بنایا. حدثنا عبداللہ بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ہشام بن عروہ عن ابیہ عن عائشہ ام المؤمنین انہا قالت، حضرت عائشہ ام المؤمنین کہتی ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فی مرضہ، مروا ابا بکر یصلی بالناس. قالت عائشہ، قلت ان ابا بکر اذا قام فی مقامک لم یسمع الناس من البکا، کہ ابو بکر آپ کی جگہ پہ کھڑے ہو کے رو رو کے لوگوں کو کچھ نہ سنا سکیں گے. فمر عمر فلیصلی بالناس، آپ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیے کہ وہ نماز پڑھا دیں. فقالت عائشہ، فقلت لحفصہ، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے حضرت حفصہ سے کہا، کیونکہ وہ ان کے والد تھے، قولی لہو، ان سے کہو، ان ابا بکر اذا قام فی مقامک لم یسمع الناس من البکا، کہ ابو بکر آپ کی جگہ پر کھڑے ہوں گے تو روتے روتے لوگوں کو قرآن نہ سنا سکیں گے. فمر عمر، عمر کو کہیے، فلیصلی الناس، کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. ففعلت حفصہ، حضرت حفصہ نے پھر ایسا ہی کہا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، چھوڑو، رک جاؤ، چپ رہو، انکن لانتن صواحب یوسف، تم عورتیں بھی یوسف والیاں ہی ہو. مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، کہو ابو بکر کو کہ نماز پڑھائیں لوگوں کو. فقالت حفصہ لعائشہ، تو حضرت حفصہ حضرت عائشہ کو کہنے لگی، ما کنت لاصیب منک خیرا، بھلا مجھ کو تم سے کہیں بھلائی پہنچ سکتی؟ یعنی حضرت عائشہ کو کہتی ہیں کہ مجھے تم نے ایسا مشورہ دیا ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانا نہیں، میری تم نے بے عزتی کروا دی ہے،
یعنی تم سے مجھے کوئی خیر نہیں پہنچ سکتا. یعنی کتنا نیچرل ہے کہ ایک سوکن اپنی دوسری سوکن کو اس طرح کی بات کہے. اچھا اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس حدیث سے کیا پتا چلتا ہے, ایک اور بات بھی پتا چلتی ہے, اور وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کروانا تھا اس کے لیے بار بار کہا حتیٰ کہ کروا لیا. پیچھے ایک حدیث گزری ہے اس کے متعلق سوال تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لکھوانا چاہتے تھے اور صحابہ کرام جو آس پاس سے جھگڑا ہو گیا ان میں, اور حضرت عمر نے منع کیا کہ مت لکھواؤ آپ تکلیف میں ہیں, تو اگر وہ لکھ دیتے تو امت میں اختلاف نہ ہوتا. تو بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اگر وہ لکھوانا اتنا ہی اہم ہوتا تو آپ ضرور لکھواتے, آپ کسی کی بات نہ سنتے کہ عمر کہہ رہے ہیں تو اس لیے اب چھوڑ دیا جائے, کیونکہ حضرت عائشہ جب کہہ رہی ہیں تین دفعہ ایک بات کہہ رہی ہیں اور تین دفعہ آپ انکار کرتے ہیں, حتیٰ کہ حضرت حفصہ بھی کہتی ہیں تو حضرت حفصہ کی بات کا بھی انکار کر دیتے کہ نہیں جاؤ ابو بکر سے کہو نماز پڑھوائے. تو اگر اسی طرح آپ کو وہ کتاب لکھوانی ہی ہوتی تو کسی کی مجال نہ تھی, آپ دوسری اور تیسری مرتبہ اصرار کر کے وہ کتاب لکھوا دیتے. لیکن اس کا لکھوانا اتنا ضروری اس لیے نہ تھا کہ آپ نے جو کچھ تعلیمات اپنی زندگی میں دینا تھی لوگوں کو دے چکے اور دین مکمل ہو چکا تھا, تو دین کی تکمیل کے بعد اب اگر اس موقع پہ خاص آپ نے لکھوایا نہیں کچھ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کتاب کے نہ ہونے کی وجہ سے مسلمانوں میں اختلاف ہوا اور اس بنا پر ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کرنے لگے, اس کا جواز نہیں ملتا اس سے. یعنی اگر لکھنے سے ہی فائدہ ہوتا امت کو تو آپ بعد میں بھی لکھوا دیتے, اس وقت اگر نہیں بھی لکھ سکے تھے تو پھر دوسرے دن کہتے لے آؤ اب لکھ لو, لیکن آپ نے اس پہ اصرار نہیں کیا. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني انس بن مالك الانصاري وكان تبع النبي صلى الله عليه وسلم وخدمه وصحبه. حضرت انس بن مالک انصاری سے روایت ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے تھے, آپ کی خدمت کرنے والے تھے, آپ کے ساتھ رہنے والے تھے. خدمه وصحبه ان ابا بکر كان يصلي لهم في وجع النبي صلى الله عليه وسلم, کہ نماز پڑھاتے رہے ان کو ابو بکر, کن کو؟ صحابہ کرام کو. کب؟ فی وجع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی حالت میں. الذی توفی فیہ, جس میں آپ فوت ہوئے تھے. حتی اذا کان یوم الاثنین, یہاں تک کہ جب سوموار کا دن آ گیا. وہم صفوف فی الصلاۃ, اور لوگ صفیں باندھے ہوئے تھے نماز میں. فکشف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہٹایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. ستر الحجرتی, پردہ اپنے کمرے کا. ینظر الینا, ہماری طرف دیکھ رہے تھے. وہو قائم, اور وہ کھڑے تھے. کأن وجہہ ورقۃ مصحف, گویا کہ آپ کا چہرہ مصحف کا ایک ورقہ تھا. ثم تبسم یضحک, پھر آپ ہنستے ہوئے مسکرانے لگے, یعنی آپ مسکرائے یہاں تک کہ مسکراہٹ ہنسی تک آ گئی. فہممنا ان نفتتن من الفرح, یوں لگتا تھا کہ جیسے ہم اس خوشی سے فتنے میں پڑ جائیں گے. برؤیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے اتنی خوشی ہوئی کہ یوں محسوس ہوا کہ لوگ خوشی کے مارے نماز توڑ دیں گے. نفتتن, کہ ہم فتنے میں ہو جائیں گے یعنی نماز توڑ دیں گے. فنکس ابو بکر, تو یہ محسوس کر کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں اپنی کھڑکی سے, حضرت ابو بکر پیچھے پلٹے. اللہ عقبئی ہی, اپنی ایڑیوں پر. لیصل الصف, تاکہ صف تک آ جائیں. وظن ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خارج للصلاۃ, اور سمجھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف آ جائیں گے. فاشار الینا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اشارہ کر دیا. النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان اتموا صلاتکم, کہ اپنی نماز پڑھ لو. وارخ الستر, اور آپ نے پردہ ڈال دیا. فتوفی من یومہ, اور آپ اس دن فوت ہو گئے. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز ان انس قال لم يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا, حضرت انس کہتے ہیں کہ تین دن تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نہ نکلے, یعنی اپنے آخری تین دن نماز کے لیے نہ آئے. فاقیمت الصلاۃ, نماز قائم کی گئی. فذهب ابو بکر يتقدم, تو حضرت ابو بکر جو تھے وہ نماز پڑھانے کو آتے تھے. فقال نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالحجاب, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے کو پکڑا. فرفع اہو, اس کو بلند کیا. فلما وضح وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک دکھائی دیا. ما رأینا منظرا کان اعجبا, نہ دیکھا ہم نے کبھی کوئی منظر اس سے بھی زیادہ حسین. الینا من وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک سے. ہینا وضح لنا, جب آپ نے اپنا چہرہ ہمارے سامنے کیا. فاوما النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ, تو اشارہ کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے. الی ابی بکر, ابو بکر کی طرف. ان یتقدم, کہ وہ آگے رہیں. وارخ النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحجاب, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پردہ گرا دیا.
فلم يقدر عليه، پھر نہ قدرت پائی گئی آپ پر، یعنی کوئی نہ دیکھ سکا اس کے بعد آپ کو، حتی ماتا، یہاں تک کہ آپ فوت ہو گئے، یعنی وہ آپ کا زندگی میں آخری دیدار تھا لوگوں کے لیے. اور اسے یہ پتہ چلتا کہ آپ نے بالکل آخری وقت میں بھی حضرت ابو بکر صدیق کی امامت کی طرف اشارہ کیا تھا. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله أنه أخبره عن أبيه قال لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه، کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف بڑھ گئی، قیل له في الصلاة، تو آپ سے کہا گیا نماز کے بارے میں کہ نماز کا کیا کریں، فقال مروا ابا بکر، آپ نے فرمایا ابو بکر سے کہو فليصلي بالناس، قالت عائشہ ان ابا بکر رجل رقیق اذا قرأ غلبه البكاء، کہ ابو بکر جب قرآن پڑھتے ہیں تو رونا ان پہ غالب آ جاتا ہے، قال مروه فليصلي، آپ نے فرمایا اسے کہو کہ نماز پڑھائے، فعاودته، تو وہ پھر وہی کہنے لگی، قال مروه فليصلي انكن صواحب يوسف تابعه الزبيدي وابن اخي الزهري واسحاق بن يحيى الكلبي عن الزهري قال اقيل ومعمر عن الزهري عن حمزه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب من قام الى جنب الامام لعله، باب جو کوئی کھڑا ہو جائے امام کے بازو میں کسی وجہ سے، کسی عذر کی وجہ سے. حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابن نمير قال اخبرنا هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه قالت امر رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا بكر ان يصلي بالناس في مرضه فكان يصلي بهم، قال عروه فوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفسه خفه فخرج فاذا ابو بكر يؤم الناس فلما راه ابو بكر استاخر فاشار اليه ان كما انت فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم حذاء ابي بكر الى جنبه، فنبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر کے ساتھ بیٹھ گئے، حذاء قریب ہی، الى جنبه آپ کے پہلو میں، فکان ابو بکر یصلی بصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ابو بکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں نماز پڑھ رہے تھے، والناس یصلون بصلاۃ ابی بکر، اور لوگ ابو بکر کی پیروی میں نماز پڑھ رہے تھے. باب من دخل لأم الناس، جو داخل ہوا کہ لوگوں کو امامت کرائے، فجاء الامام، تو اتنے میں اصلی امام آ گیا، الاول پہلا، فتأخر الاول، تو پیچھے سرک گیا پہلا، او لم یتأخر، یا نہ سرکا، جازت صلاته، تو جائز ہوگی اس کی نماز. فیہ عائشہ تو ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں حضرت عائشہ کی روایت ہے. اصل میں یہ سوال اس لیے پیدا ہوا کہ جب کسی مسجد کا یا کسی خاص جگہ کا کوئی امام مقرر ہو تو اس کی اجازت کے بغیر وہاں پر نماز نہیں پڑھائی جا سکتی، اور اگر اصل امام لیٹ ہو جائے اور کوئی اور شخص اس جگہ آ جائے اور وہ نماز شروع کر دے، تو اس صورت میں دونوں صورتیں جائز ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اصلی امام آ جائے اور وہ نماز کی حالت میں ہی صف میں پیچھے چلا جائے، ادروائز اگر وہی پڑھاتا رہے تو بھی نماز ہو جائے گی. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك ان ابي حازم ابن دينار ان سهل بن سعد السعدي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب الى بني عمرو بن عوف ليصلح بينهم فحانت الصلاه، حضور صلى الله عليه وسلم بني عمرو بن عوف میں صلح کرانے کے لیے گئے، لوگوں میں کوئی جھگڑا ہو گیا ہوگا، فحانت الصلاه، تو نماز کا وقت آ گیا، فجاء المؤذن الى ابي بكر، تو مؤذن یعنی بلال رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق کے پاس گئے، فقال اتصلی للناس، کیا تم لوگوں کو نماز پڑھاؤ گے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج موجود نہیں ہیں یہاں پر، فاقیم، تو میں تکبیر کہوں، قال نعم، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، فصلى ابو بکر، ابو بکر نماز پڑھانے لگے، فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، والناس فی الصلاۃ، کے لوگ نماز پڑھ رہے تھے، فتخلص، تو آپ گئے، حتی وقف فی الصف، یہاں تک کہ کھڑے ہو گئے صف میں، فصفق الناس، تو تالی بجائی لوگوں نے، وکان ابو بکر لا یلتفت فی صلاتی، اور ابو بکر جو تھے وہ اپنی نماز میں ادھر ادھر نہ دیکھتے تھے، یعنی آپ صف چیرتے ہوئے، اور صف چیرنا یعنی اس طرح گزرنا، یعنی آگے سے نہیں گزرنا بلکہ پیچھے سے گزرتے گزرتے آگے پہنچ جانا، اور لوگوں نے تالی کیوں بجائی، کہ حضرت ابو بکر کو پتا چل جائے کہ حضور آگے ہیں. فلما اکثر الناس التصفیق، جب لوگوں نے بہت زیادہ تالی بجائے، التفت، تو حضرت ابو بکر نے ادھر دیکھا، فرآ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، فاشار الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انم کس مکانک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اشارہ کیا کہ اپنی جگہ پر ہی ٹھہرے رہو، فرفع ابو بکر رضی اللہ عنہ یدیہ، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے، فحمد اللہ، اللہ کی حمد و ثنا کی، اللہ ما امرہ بہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ذالک، جس چیز کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا تھا، ثم استأخر ابو بکر، پھر ابو بکر پیچھے ہٹے، حتی استوى فی الصف، یہاں تک صف میں آگے، وتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے، فصلى، پھر نماز پڑھائی، فلما انصرف، پھر جب سلام پھیرا، قال یا ابا بکر، پھر آپ نے فرمایا اے ابو بکر، ما منعک ان تثبت اذ امرتک،
کس چیز نے روکا تجھ کو کہ تو اپنی جگہ پر قائم رہے جبکہ میں نے تجھے کہہ دیا تھا؟ فقال ابو بکر، ابو بکر کہتے ہیں، ما کان لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو قحافہ کے بیٹے کے لیے یہ جائز نہیں تھا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کھڑا ہو کے نماز پڑھے، اور انہوں نے اپنے آپ کو ابو قحافہ کا بیٹا اس لیے کہا، والد کا نام اس لیے لیا کہ ان کے والد کوئی بہت بڑے نامور انسان نہیں تھے، ایک عام انسان تھے، انہوں نے کہا کہ میں ایک عام انسان کا بیٹا ہوں اور میں آپ سے آگے کھڑے ہو کے نماز پڑھوں، یہ ہو نہیں سکتا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما لی رأیتکم اکثر تم التصفیق، میں نے دیکھا کہ تم نے یہ تالیاں بہت بجائیں، اتنی تالی کیوں بجائی؟ من رابہ شیئن فی صلاتہ، جس کو شک ڈال دے اس کی نماز میں کوئی چیز، یا راب ریب سے، یا اس کو کوئی ایسی مشکل پیش آ جائے، فل یسبح، تو سبحان اللہ کہے، یعنی تالی بجانے کی بجائے نماز میں کیا کرے؟ سبحان اللہ کہے۔ فانہ اذا سبح التفت الیہ، کیونکہ جب تسبیح کرے گا تو اس کی طرف متوجہ ہو جائیں گے لوگ۔ وانما التصفیق للنساء، اور تالی تو عورتوں کا کام ہے، یعنی عورتوں کے لیے خاص ہے۔ تو یہاں فرق کر دیا گیا کہ مرد نماز میں سبحان اللہ کہیں اور عورت تالی بجا دے، اور اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے، یعنی کہ وہ بول نہیں سکتی اور اس کی آواز پردہ ہے، اس لیے اس وقت وہ تالی بجائے گی، کیونکہ اگر زبان سے آواز نکالنا منع ہے تو زبان بھی ایک آلہ اور ہاتھ سے تالی بجا رہی ہے، تو تالی بھی ایک آواز ہے جو عورت ہی کے جسم سے نکل رہی ہے۔ اصل وجہ یہ نہیں کہ وہ آواز کے پردے کی وجہ سے یہ فرمایا، اصل وجہ یہ ہے کہ عورتیں جو وہ بہت پیچھے کھڑی ہوتی ہیں، اور ایک عورت اگر اپنی پیچھے صف میں سبحان اللہ کہہ رہی ہے تو شاید اس کی سبحان اللہ کی آواز جو ہے وہ اتنی بلند نہ ہو جتنی تالی کی آواز جو ہے وہ دور تک پہنچ سکتی ہے۔ لیکن یہاں یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت کو بھی نماز میں مداخلت کا، ایک طرح سے مداخلت سے مراد یہ ہے کہ اجازت دی گئی کہ اگر وہ کوئی غلط چیز دیکھے تو وہ بھی بتا سکتی ہے۔ باب اذا استووا فی القراءۃ فلیؤمہم اکبرہم، اذا جب استووا سب برابر ہوں، مساوی سے ہے، فی القراءۃ قراءت میں، یعنی اگر دس لوگ ایک جیسے ہیں اور سب کو ایک ہی جتنا قرآن یاد ہے تو کون نماز پڑھائے؟ فلیؤمہم، امامت کرائے ان کی، اکبرہم، ان میں جو سب سے بڑا ہو عمر کے لحاظ سے۔ حدثنا سلیمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زید ان ایوب ان ابی قلابہ ان مالک بن الحویرث قال قدمنا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن شببۃ فلبسنا عندہ نحو من 20 لیلۃ وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رحیما فقال لو رجعتم الی بلادکم فعلمتموہم مروہم فلیصلوا صلاۃ کذا فی حین کذا وصلاۃ کذا فی حین کذا وإذا حضرت الصلاۃ فلیؤذن لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم۔ حدیث پیچھے گزر چکی۔ باب اذا زار الامام قوما فامهم، اذا جب زارا زیارت کرے، ملاقات کے لیے جائے، الامام امام، قوما کسی قوم کی، فامهم پھر وہ ان کی امامت بھی کرے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ یعنی مثلا اگر آپ اسلام آباد سے کراچی جاتے ہیں اور کچھ لوگ آپ کو کہتے ہیں آپ نماز پڑھا دیں، کیا آپ پڑھا سکتے ہیں؟ حدثنا معاذ بن اسد قال اخبرنا عبداللہ قال اخبرنا معمر عن الزہری قال اخبرنی محمود بن الربیع قال سمعت عتبان بن مالک الانصاری قال استأذن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأذنت له فقال اين تحب ان اصلی من بیتک فأشرت له الى المکان الذي احب فقام وصففنا خلفه ثم سلم وسلمنا۔ حدیث گزر چکی۔ باب انما جعل الامام لیؤتم به، انما بے شک جعل بنایا جاتا ہے الامام امام، کس لیے؟ لیؤتم به، کہ اس کی پیروی کی جائے، اس کو امام بنایا جائے، یعنی اس کو فالو کرنا چاہیے، نہ کہ اس سے پہلے ہی نماز پڑھ لی جائے۔ وصلى النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفي فيه بالناس، اور نماز پڑھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مرض میں جس میں آپ فوت ہوئے، بالناس، لوگوں کو، وہو جالس، حالانکہ وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ وقال ابن مسعود، اور ابن مسعود کہتے ہیں، اذا رفع قبل الامام، اگر کوئی شخص امام سے پہلے سر اٹھا لے، يعود فيمكث، پھر وہ لوٹے، پھر وہ ٹھہرے، بقدر ما رفع، اتنا جتنا اس نے اٹھایا، تو یعنی دوبارہ کرے، يعود لوٹ جائے، یعنی پھر نیچے کوئی کر لے اور جتنا پہلے اٹھایا تھا اتنی دیر سجدے میں رہے، ثم یتبع الامام، پھر امام کی پیروی کرے۔ وقال الحسن، اور حسن بصری کہتے ہیں، فی من، اس کے معاملے میں جو یرکع، رکوع کرتا ہے، مع الامام، امام کے ساتھ، رکعتین، دو رکعتیں، ولا یقدر علی السجود، اور نہیں قدرت رکھتا سجدوں پر، یسجد للرکعت الاخیرتی، تو سجدہ کرے آخری رکعت کے لیے، سجدتین، دو سجدے،
ثم يقضي الركعة الأولى بسجودها، پھر پورا کرے پہلی رکعت کو اس کے سجدوں سمیت. وفی من نسیا سجدتا، اور جو کوئی بھول جائے سجدہ کرنا، یعنی ایک سجدہ کر کے کھڑا ہو جائے، حتی قاما یہاں تک کہ کھڑا ہو جائے، یسجدو، تو وہ سجدے میں چلا جائے. اب یہاں پر کچھ باتیں بتائی گئی ہیں جو سمجھنا ضروری ہیں. پہلی بات میں تو یہ کہا گیا کہ امام کی پیروی کرنی چاہیے. ابن مسعود کہتے ہیں کہ جب کوئی امام سے پہلے سر اٹھا لے، یعنی رکوع میں یا سجدے میں، تو وہ پھر رکوع یا سجدے میں چلا جائے، یعنی اسے پتا نہیں چلا کہ امام نے سر اٹھایا ہے، مثلا پچھلی صف میں ہے، اس نے سمجھا کہ اللہ اکبر ہو گئی، اس نے سر اٹھایا تو دیکھا ابھی تو سب سجدے میں ہے، تو بیٹھا نہ رہے بلکہ کیا کرے، پھر واپس ہو جائے. اور پھر کب اٹھے؟ ثم یتبع الامام، امام کی پیروی کرے. وقال الحسن، اور حسن بصری کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کہ فی من یرکع مع الامام رکعتین، جو امام کے ساتھ دو رکعتیں پڑھے، ولا یقدر علی السجود، اور سجدہ نہ کر سکے. آپ کہیں گے یہ کیسے ممکن ہے، رکعت بھی پڑھی اور سجدہ بھی نہ کیا. مثلا اتنا ازدحام ہو جائے کہ سجدے میں جانے کی جگہ ہی نہیں رہی. مثلا مقام ابراہیم پہ جب لوگ نماز پڑھتے ہیں تو بعض اوقات لٹرلی سجدہ نہیں کر پاتے. اور حج کے دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات دوسروں کی پشت پہ سجدہ کرنا پڑتا ہے، بعض اوقات انسان بیٹھے بیٹھے ہی جھک جاتا ہے کہ کوئی جگہ نہیں، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یعنی نیچے بھی نہیں آ سکتا، اتنا رش ہو جاتا ہے. اب ایسی کوئی صورت کسی کے ساتھ پیش آ جائے تو ہم تو وہاں کھڑے ہی رہیں کہ پتہ ہی نہیں کرنا کیا ہے، تو کیا کرے؟ ولا یقدر علی السجود، سجدہ نہ کر سکے. یسجد للرکعت الاخیرۃ، اور وہ آخری رکعت میں کیا کرے؟ سجدہ کر لے. کس طرح؟ سجدتین، دو سجدے، یعنی آخری رکعت میں ان رکعتوں کے بدلے سجدہ سہو کر لے. ثم یقدر رکعت الاولى بسجودها، پھر کیا کرے؟ پھر پوری کرے پہلی رکعت ان کے سجدوں سمیت، یعنی دو رکعتیں تھیں، آپ زبانی سمجھے دو رکعتیں تھیں، ایک رکعت میں سجدہ نہ کر پایا، دوسری رکعت میں موقع مل گیا، اب وہ سجدہ وہ کر لے، پھر کیا کرے؟ پھر جب امام سلام پھیرے تو وہ سلام نہ پھیرے، بلکہ وہ پہلی رکعت جس میں وہ سجدہ کرنے کا قابل نہیں ہوا تھا، اس رکعت کو دوبارہ مزید پڑھ لے، اور آخر میں کیا کرے؟ سجدہ کر لے. وفی من نسیہ سجدتن، اور جس کو سجدہ بھول جائے، حتیٰ کاما یہاں تک کہ وہ کھڑا ہو جائے، مثلا ایک سجدہ کیا اور پھر وہ سیدھا کھڑا ہو گیا، تو اب کیا کرے؟ وہ دوسرا سجدہ بھی کر لے، یعنی وہ دوبارہ نیچے آ سکتا ہے. اب اس میں بات کیا سمجھائی جا رہی ہے کہ سجدہ نماز میں فرض ہے، جس رکعت میں سجدہ نہیں ہوا وہ رکعت ہی نہیں ہوئی، اور رکعت کا لفظ ہی رکوع سے ہے، یعنی جس رکعت میں رکوع نہیں سجدہ نہیں، گویا وہ رکعت رکعت ہی نہیں. اکیلا تو ایسا نہیں ہوگا کبھی سوائے بھولنے کے، لیکن امام کے ساتھ ہجوم میں ممکن ہے کہ ایسی پریشانی کا سامنا ہو، تو اس صورت میں انسان پریشان نہ ہو، نماز نہ توڑے، امام کے ساتھ نماز پڑھ کے بعد میں اسی نیت کے ساتھ ایک رکعت اور دہرا لے. یہ اس شخص کے لیے بھی ہے، مثلا آپ جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے مسجد جا رہے ہیں، جب تک آپ پہنچتے ہیں امام ایک رکعت پڑھ چکا ہوتا ہے. اب کئی لوگ کیا کرتے ہیں کہ جاتے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں اور پہلے رکعت پڑھ کے جہاں تک امام جاتا ہے پہلے پوچھتے ہیں ادھر ادھر، اچھا یہ کون سی رکعت ہے؟ وہ کہتا ہے تیسری، اچھا جلدی جلدی دو تین پڑھ کے اور پھر آخری میں اس کے ساتھ شامل ہو گئے. یہ غلط طریقہ، ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ مسجد میں داخل ہو کر امام کے ساتھ نماز پڑھنے کی نیت رکھتے ہیں، تو اگر امام سجدے میں بھی جا چکا ہے تو آپ اللہ اکبر کہہ کے کچھ نہیں پڑھیں گے، سیدھے سجدے میں چلے جائیں گے. پھر اگر آپ کو امام کے ساتھ صرف ایک رکعت ملی تو آپ التحیات پڑھ لیں گے امام کے ساتھ، وہ جب سلام پھیرے گا آپ سلام نہیں پھیریں گے، آپ کھڑے ہو کر باقی رکعتیں اپنی مکمل کر لیں گے. لیکن سجدہ سہو نہیں ہوگا وہاں، کیونکہ آپ کو بھولے تو نہیں نا، آپ تاخیر سے آئے ہیں صرف. سجدہ سہو اس کے لیے ہوگا جو بھول جائے، کھڑا ہو جائے، اس کو یاد ہے کہ نہیں میں نے تو ابھی ایک اور سجدہ کرنا تھا، سجدہ کرے اور آخر میں پھر نماز کے وہ اس کے عوض میں سجدہ سہو کر لے. خیر سجدہ سہو کا آگے باب آئے گا الگ، اس میں آپ کو انشاءاللہ مزید وضاحت ہو جائے گی، ابھی اس بحث میں نہیں پڑتے. حدثنا احمد بن یونس قال حدثنا زائدہ عن موسی بن ابی عائشہ عن عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ قال دخلت علی عائشہ فقلت الا تحدثینی عن مرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالت بلا فقل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اصل الناس فقلنا لا یا رسول اللہ وهم ينتظرونک قال دعو لی ما ان فی المخدب قالت ففعلنا فاغتسل فذهب لینوء. نیا لفظ ہے یہاں پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا اور پھر اٹھنا چاہا، لینوء تاکہ آپ کھڑے ہو جائیں، لیکن کیا ہوا؟ فاغمی علیہ، آپ پہ غشی تاری ہو گئی. ثم افاقہ، پھر افاقہ ہوا،
فقال صلى الله عليه وسلم أسل الناس؟ قلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. قال دعوا لي ماء في المخدب. قالت فقعد فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أسل الناس؟ قلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال دعوا لي ماء في المخدب. فقعد فاغتسل فذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أسل الناس؟ فقلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. والناس عقوف، یہ نیا لفظ ہے، اصل میں حدیث پیچھے گزر چکی ہے، صرف نئے لفظوں کی بات کروں گی. عقوف کا مطلب بیٹھے ہوئے ہیں، اکف مانا جم جانے، انتظار کر رہے ہیں مراد ہے. فی المسجد ينتظرون النبی علیہ الصلاۃ والسلام لصلاۃ العشاء الآخرۃ فارسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى ابی بکر بان یصلی بالناس فاتاه الرسول فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یامرک ان تصلی بالناس فقال ابو بکر وكان رجلا رقیقا یا عمر صل بالناس فقال له عمر انت احق بذلك. یہ روایت دوسریوں سے صرف یہاں مختلف ہے کہ جب حضرت ابو بکر کو بھی یہ حکم مل گیا تو پھر بھی انہوں نے دوسرے کو آفر کی کہ نہیں آپ پڑھائیں. اور یہ بھی نماز کا ایک اخلاق ہے کہ جب آپ مختلف لوگوں کے ساتھ مل کے نماز پڑھ رہے ہوں، اگر آپ کو کہا جائے کہ آپ امامت کریں تو آپ دوسروں کو بھی آفر کریں کہ آپ کریں. تو یہاں حضرت عمر کو انہوں نے کہا تو انہوں نے، حضرت عمر نے جواب دیا انت احق بذلک، آپ اس کے زیادہ حقدار ہیں. فصلى ابو بکر تلک الایام ثم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم وجد من نفسه خفۃ فخرج بین رجلین احدهما العباس لصلاۃ الظهر وابو بکر یصلی بالناس فلما رآه ابو بکر ذهب لیتأخر فأومأ الیه النبی صلی اللہ علیہ وسلم بألا یتأخر قال اجلسانی الى جنبه فاجلساه الى جنب ابی بکر قال فجعل ابو بکر یصلی وهو یأتم بصلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم والناس بصلاۃ ابی بکر. یہ پھر جہاں اہم ہے کیونکہ باب کی مناسبت ہے، یہاں پتہ چلتی کہ حضرت ابو بکر جو تھے نماز پڑھ رہے تھے، لوگوں کو پڑھا رہے تھے، اور وہ کیا کر رہے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز پڑھ رہے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ بٹھایا گیا. اور کس طرح، میں اس کو اس مثال سے سمجھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ بیمار تھے، بیٹھے ہوئے بھی تھے، آپ جب اللہ اکبر کہتے تو آپ کی آواز پیچھے تک لوگوں کو نہیں جاتی تھی، لہذا ابو بکر اسی اللہ اکبر کو دوبارہ دہراتے تھے. جیسا کہ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا مکہ میں جب نماز پڑھی جاتی ہے، امام جب کہتا ہے اللہ اکبر تو پیچھے ایک اور مکبر ہوتا ہے، اس کو مکبر بولتے ہیں. وہ امام کی امامت کے تحت دوبارہ اسی تکبیر کو بلند آواز سے کہتا ہے تاکہ دور دراز تک جہاں ہجوم ہے لوگوں کا، اگر امام نے اللہ اکبر، بعض وقت آہستہ کرتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ حرم کعبہ میں بھی امام بعض وقت اللہ اکبر آہستہ سے کہہ دیتے، تو پیچھے جو ایک دوسرا بولتا ہے وہ کیا کرتا ہے، بلند آواز میں اور ذرا لمبا کر کے اللہ اکبر کرتا ہے تاکہ جو لوگ گلیوں اور بازاروں تک نماز پڑھ رہے ہیں ان کو بھی آواز اچھی طرح پہنچ جائے، کیونکہ سب لوگ امام کو تو دیکھ نہیں سکتے کہ اگر آواز نہیں آئی تو دیکھ کے پڑھ لیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے قریب بہت زیادہ صحابہ کرام تھے جن کے لیے پاسبل نہ تھا، اور اس میں عورتیں بھی ہوتی تھیں، کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی وجہ سے نحیف آواز کو سن سکیں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نماز پڑھتے، ابو بکر اسی چیز کو کیا کرتے، زور سے دہراتے تاکہ پیچھے والے لوگ اس کو اچھی طرح سن لیں. والنبی صلی اللہ علیہ وسلم قائد قال عبید اللہ فدخلت علی عبد اللہ ابن عباس فقلت له الا اعرض علیک ما حدثتنی عائشہ عن مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال هاتي فعرست عليه حديثها فما انكر منه شيئا غير انه قال اسمت لك الرجل الذي كان مع العباس قلت لا قال هو علي. چونکہ حدیث بار بار گزر چکی ہے اس لیے میں جب عربی پڑھوں تو آپ کے کان عربی سنیں اور ترجمہ دوسری طرف سے آپ دیکھتے جایا کریں، اور میں اس لیے پڑھتی ہوں تاکہ وہ برکت جو اس پوری کتاب کے پڑھنے سے ہے وہ حاصل رہے اور کوئی حدیث ہم اس میں سے چھوڑے نہ، کیونکہ بعض اوقات بعض احادیث میں کچھ الفاظ کا فرق آ جاتا ہے جو پہلی روایت میں نہیں ہوتا، اس لیے اس کو پڑھنا بھی ضروری ہے. حدثنا عبداللہ ابن یوسف قال اخبرنا مالک عن ہشام ابن عروہ عن ابیہ عن عائشہ ام المؤمنین انہا قالت صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتہ
نماز پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں. وہو شاکن, اور آپ بیمار تھے. شاکن شکایت تھی آپ کو, شاکی تھے, جیسے ہم کہتے ہیں نا شاکی. فصلا جالسن, تو آپ نے بیٹھ کر نماز پڑھی. وصلا وراءه قوم قياما, اور آپ کے پیچھے لوگوں نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی. فاشار اليهم ان اجلسوا, تو آپ نے ان کو اشارہ کیا کہ وہ بیٹھ جائیں. فلما انصرف, جب آپ نے سلام پھیرا, قال انما جعل الامام ليؤتم به, آپ نے فرمایا امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ لوگ اس کو امام بنائیں, یعنی اس کی پیروی کریں. فاذا ركع فركعوا, جب وہ رکوع کرے تو رکوع کرو. واذا رفع, اور جب رکوع سے سر اٹھائے, فرفعوا, تو تم بھی سر اٹھاؤ. وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ, اور جب وہ سمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ کہے, یعنی اللہ نے سن لیا واسطے اس کے جس نے اس کی تعریف کی. فَقُولُوا, تو کہو رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ, یعنی جب امام کہتا ہے سمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ, تو تم جواب میں سمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ نہیں کہو گے بلکہ رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ. وَإِذَا صَلَّى جَالِسًا فَصَلُّوا جُلُوسًا, اور جب بیٹھ کے نماز پڑھے تو تم بھی بیٹھ کے پڑھ لو. یہ دونوں روایتیں ملتی ہیں کہ ایک میں آتا کہ کھڑے ہو کے پڑھ رہے تھے صحابہ کرام, اور ایک میں آتا بیٹھ کے پڑھ رہے تھے. تو اس میں اختلاف نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ پہلے وہ کھڑے ہوں اور پھر آپ نے اشارہ کیا تو بیٹھ گئے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک نماز میں صحابہ کرام کھڑے تھے اور دوسری میں انہوں نے بیٹھ کے پڑھنے کو کہا. لیکن اصل جو راجع بات ہے وہ یہ کہ جو امام کرے ویسا ہی کرنا چاہیے. حدثنا عبداللہ ابن یوسف, یہ حدیث بھی گزر چکی ہے. قال اخبرنا مالک عن ابن شہاب عن انس ابن مالک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکب فرسن, وہ جو گھوڑے والی جس سے آپ گر گئے تھے. فسرع عنہ فجحش, یعنی چھل گیا. شقہ الایمن, دایاں پہلو. فصلى صلاۃ من الصلوات وهو قاعد فصلینا وراءه قعودا فلما انصرف قال انما جعل الامام ليؤتم به. اس سے آپ پتہ چلتا نا کہ ایک تو آپ نے بیماری جس میں آپ کی وفات ہوئی اس میں بیٹھ کے نماز پڑھائی, اور دوسرے جب آپ ایک مرتبہ گھوڑے سے گر کے چھل گیا آپ کا پہلو, اس وقت آپ نے بیٹھ کے نماز پڑھائی تھی. فاذا صلى قائما فصلوا قياما فاذا ركع فركعوا فاذا رفع فارفعوا واذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد وَإِذَا صَلَّا قَائِمًا فَصَلُّوا قِيَامًا وَإِذَا صَلَّا جَالِسًا فَصَلُّوا جُلُوسًا اجمعون. قال ابو عبداللہ, امام بخاری کہتے ہیں, قال الحمیدیو, حمیدی ان کے استاد ہیں, کہتے ہیں قوله اذا صلى جالسا فصلوا جلوسا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا کہ جب امام بیٹھ کے نماز پڑھائے تو تم بھی بیٹھ کے پڑھو. هو في مرضه القدیم, تو وہ آپ کی پرانی بیماری میں آپ نے فرمایا تھا. ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما, لیکن جب دوسری مرتبہ آپ نے کیا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور لوگ کھڑے تھے. لم يأمرهم بالقعود, انہیں بیٹھنے کا حکم نہیں دیا تھا. وانما يؤخذ بالآخر فالآخر, اس لیے آپ کا آخری عمل لیا جائے گا. من فعل النبي صلى الله عليه وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل میں سے, یعنی جب قول اور فعل سامنے آیا تو یہ آخری عمل, یعنی ایک پہلا اور آخری, تو دو میں سے پھر آخری حصے میں جو آپ نے عمل کیا اس کو لیا جائے گا. بابن, متى يسجد من خلف الامام, کب سجدہ کرے جو امام کے پیچھے ہو, یعنی امام کے سجدے کے بعد مقتدی کب سجدہ کریں. وقال انس فاذا سجد فاسجدوا, حضرت انس کہتے ہیں کہ جب وہ سجدہ کرے تو تم بھی سجدہ کر لو. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني ابو اسحاق قال حدثني عبد الله بن يزيد قال حدثني البراء وهو غير كذوب. دیکھیں ذرا کیا دوسرے کی صفات بیان کرتے تھے, کہ عبداللہ بن یزید ختمی نے کہا کہ مجھ سے براء بن عازب نے روایت کیا اور وہ کوئی جھوٹے انسان نہ تھے. کتنا اعتماد تھا صحابہ کرام کو ایک دوسرے پر, اور ہم یہاں بیٹھ کر ان پر الزام لگاتے ہیں کہ فلاں جھوٹا تھا اور فلاں نعوذ باللہ ایسا اور ایسا تھا, ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے. قال, فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قال سمع اللہ لمن حمدہ, کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمع اللہ لمن حمدہ کہتے تھے, لم یحنی, نہ جھکاتا احد منا, ہم میں سے کوئی ایک, ظہرہ, اپنی پیٹھ کو, حتی یقع, یہاں تک کہ چلے جاتے, گر پڑتے, النبی صلی اللہ علیہ وسلم ساجدن, سجدے میں, یعنی جب تک آپ سجدے میں سر نہ رکھ دیتے اس وقت تک کوئی شخص مڑتا بھی نہ تھا. یعنی اتنا ڈسپلن ہوتا تھا, آپ سمع اللہ لمن حمدہ کہہ کے کھڑے ہو رہے ہیں, سب لوگ کھڑے ہو گئے, پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے جب نیچے جاتے سجدے میں سر رکھتے, پھر صحابہ کرام نیچے کو آتے. یعنی کہ آپ ابھی نیچے پہنچے نہیں اور لوگ پہلے سے ہی وہاں سجدے میں آ چکے, کیونکہ عموماً ہماری نمازیں تو اسی قسم کی ہوتی,
یعنی امام سجدے میں جائے تو سجدے میں جانا چاہیے. ثم نقعو سجودن بعدہ, پھر صحابی کہتے ہیں کہ پھر ہم گرتے تھے سجدے میں آپ کے بعد. حدثنا ابو نعیم عن سفیان عن ابی اسحاق نحوہ بہذا. باب اسم من رفع رأسہ, اسم گناہ, من رفع جس نے اٹھا لیا رأسہ اپنا سر, قبل الامام امام سے پہلے, یعنی اللہ اکبر سنی نہیں, اپنی تسبیح مکمل کی اور کہا کہ امام تو لمبے سجدے کرتا ہم جلدی سے اٹھ جائیں, تو ایسے شخص کا گناہ کیا ہے. حدثنا حجاج بن منہال قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد قال سمعت ابا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, حضرت ابو هريره حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما یخشا احدکم, کیا نہیں ڈرتا تم میں سے کوئی ایک, او لا یخشا احدکم, یا نہیں ڈرتا تم میں سے ایک, اذا رفع رأسه, جب وہ اٹھاتا ہے اپنا سر, قبل الامام امام سے پہلے, ان یجعل اللہ, کہ بنا دے اللہ رأسہ اس کے سر کو, رأس حمار گدھے کے سر جیسا, او یجعل اللہ صورتہ صورت حمار, یا بنا دے اللہ اس کی شکل کو گدھے جیسی شکل, یعنی گدھے کی شکل بنا دے. یعنی اتنی سخت وعید سنائی گئی کہ جو شخص جماعت سے نماز پڑھ رہا ہو پھر امام سے پہلے ہی سر اٹھا لے, یعنی سجدے سے اٹھ بیٹھے یا رکوع سے کھڑا ہو جائے, ابھی امام نہیں کھڑا ہوا, تو ایسے شخص کیا ہے, گدھے کی طرح احمق اور جاہل ہے, اسے کچھ علم نہیں جو ایسا کرتا ہے. اسے گدھے کی تشبیہ دی اور یہاں تک تشبیہ دی کہ اس کی صورت مسخ کر کے گدھے کی صورت جیسی کر دی جائے. اور کہا جاتا ہے کہ اس بات پہ یقین نہ کرنے کی وجہ سے ایک شخص کی شکل گدھے کسی ہو گئی اور اس کے بعد وہ ہمیشہ اپنا منہ لپیٹ کے پڑھاتا تھا, اس بات پہ یقین نہ کرنے کی وجہ سے اس پر یہ آفت آئی. بہرحال ایک شرح میں لکھا ہوا تھا, آپ کو سنا دیا ہے, سند وغیرہ مجھے نہیں معلوم. سوال, اگر گھر میں دو خواتین ماں اور بیٹی ہوں تو کیا ان کے لیے گھر میں ہی نماز جماعت سے پڑھنا 25 گنا اجر کا باعث ہوگا؟ نہیں, یہ نماز مسجد میں پڑھنے کا اجر بتایا گیا ہے. صرف گھر میں ہی نماز اگر کوئی جماعت سے بھی پڑھتا ہے تو اس کا وہ اجر نہیں ہے جو مسجد میں جا کے پڑھنے کا ہے. کیا خواتین کو گھر میں بھی جماعت کرنے سے اقامت اور تکبیر کہنی ضروری ہے؟ کہہ لینا بہتر ہے, لیکن اگر نہ بھی کہیں تو حرج نہیں ہے, کیونکہ عورتوں پر فرض نہیں ہے جماعت, جبکہ مردوں کی بات اور ہے, اس لیے وہ تمام ان کو تقاضے پورے کرنے ہوں گے جو جماعت کے ساتھ ہونی چاہیے. اگر گھر میں کچھ مرد اور خواتین ہوں قریبی مسجد کو چھوڑ کر, اگر ایسا کیا جائے کہ گھر میں جماعت کر لیں تاکہ مرد و خواتین دونوں کو جماعت مل جائے جبکہ مسجد میں عورتوں کے لیے جماعت کا انتظام نہ ہو, بات یہ ہے کہ کبھی کبھار تو ایسا ہو سکتا ہے کہ جب مسجد کی جماعت ہو چکی ہو, لیکن نارملی روٹین میں ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ مسجد چھوڑ کے روز ہی گھر پہ نماز شروع کر دی جائے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جیسے بہت سے مہمان آتے ہیں اور کھانے میں دیر ہو جاتی ہے, مسجد کی نماز نکل گئی, تو اب سب لوگ گھر پر ہی جماعت کر لیں تو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن روزانہ نہیں ہو سکتا کہ عورتوں کی خاطر مرد جو ہیں وہ اپنی جگہ چھوڑ دیں. اگر گھر کی چند خواتین مل کر فرض نمازیں جماعت کے ساتھ گھر ہی میں ادا کریں تو کیا اس کا ثواب بھی 25 یا 27 گنا ہوگا یا نہیں؟ اس کا کہیں کچھ ذکر ہمیں نہیں ملتا. جو حدیث ہے اس سے ہمیں واضح طور پر یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اگر کوئی شخص مسجد میں جا کے نماز پڑھتا ہے, اور خصوصاً مردوں کے بارے میں آیا ہے, تو گھر میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں مسجد کی نماز ایک حدیث میں 25 درجے اور دوسری میں 27 درجے ثواب بتایا گیا, اور ان میں بھی باہم کنٹرڈکشن نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعضوں کا درجات کی زیادتی یا کمی بتاتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جتنا جس کا جذبہ اور جتنا جس کا خلوص ہے اس کے مطابق وہ اجر پاتا ہے. لہذا اس چیز کو ہم اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہاں ان کو بھی اتنا ہی ثواب ہوتا ہے. نہیں, ثواب کی بات نہیں, صرف یہ ہوتا ہے کہ جب مل کے ایک کام کرتے ہیں تو اس کام میں برکت ہو جاتی ہے, سہولت ہو جاتی ہے, خشوع خضوع میں اضافہ ہو جاتا ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ دوسرے کی نماز آپ سے زیادہ بہتر ہو, جب وہ اور آپ مل کے کھڑے ہوں گے تو شیطان دور ہو جائے گا. اور اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو احادیث سے ہمیں طریقہ کار ملتا ہے کہ حضرت ام ورقہ تھیں ایک جو قرآن کی حافظ تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جایا کرتے تھے, مدینہ کے ذرا باہر کی طرف رہتی تھی, اور ان کو شہیدہ کہا کرتے تھے, یعنی تھیں وہ زندہ لیکن شہید کہتے تھے اپنی طرف سے, ان کو معلوم تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یہ خاتون شہادت کے مرتبے کو پہنچیں گی. تو چونکہ وہ قرآن کی حافظ تھیں اور عالم خاتون تھیں, لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک مؤذن مقرر کیا کہ وہ اذان دے گا, اور ان کو حکم دیا کہ وہ اپنے گھر والوں کو فرض نمازوں میں جماعت کروایا کریں. تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے گھر والے, بچے اور اس کے ساتھ کوئی اور خواتین گھر میں ہوں گی, ظاہر ہے کہ ایک جماعت کے لیے ایک یا دو سے زیادہ ہی لوگ ہوں تو جماعت ہو سکتی ہے, پراپر جماعت جسے کہتے ہیں, دو سے بھی بہرحال ہو جاتی, یعنی کہ دو سے خلل ہوتا ہے, دو سے بھی ہو جاتی, لیکن
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ آپ نے ان کو اپنے گھر میں جماعت کے لیے انت ام اہل دارہا فی الفرائد کے الفاظ آتے ہیں. پھر ہوا یہ کہ انہوں نے اپنے غلام سے یہ کہا کہ میرے مرنے پہ تم آزاد ہو جاؤ گے, یعنی جب میں مر جاؤں گی تو تم آزاد ہو. تو اس پر اس نے اور اس کے ساتھ ایک اور شاید اس کی بیوی تھی یا کون, انہوں نے مل کر ان کو پہلے ہی مار ڈالا. تو وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تھی کہ تم شہید ہوگی, حوری ہو گئی. اس طرح بہت نیک خاتون تھی. اسی طرح حضرت ام سلمہ سے ہمیں ملتا ہے کہ انہوں نے عصر کی نماز با جماعت پڑھائی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ملتی ہے کہ وہ امامت کرواتی تھی, اور یہ بھی ساتھ ملتا ہے کہ وہ عورتوں کے درمیان میں کھڑی ہوتی تھی, یعنی سب سے آگے نہیں کھڑی ہوتی تھی. اس لیے اس بارے میں تو کوئی شک نہیں کہ عورت جماعت سے نماز پڑھ سکتی ہے, پڑھا سکتی ہے, لیکن یہ کہیں واضح نہیں کیا گیا کہ اگر وہ تنہا پڑھتی ہے تو کتنا ثواب ہے اور اگر مل کے پڑھتی ہے تو کتنا ثواب ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب ایک پڑھ رہا ہو تو دوسرے کے لیے سہولت ہو جاتی ہے, اور اگر ایک پڑھانے والا اگر علم میں زیادہ ہے یا تقویٰ میں زیادہ ہے تو اس کے ساتھ دوسرا شخص جو ذرا کم ہے اس کو بھی اتنا موقع مل جائے گا, کیونکہ ہر شخص کو لمبی قرات بھی نہیں آتی. عورت امامت پہلی صف کے اندر کھڑی ہو کر کروا سکتی ہے؟ جی ہاں, اگر مقتدی خاتون ایک ہو تو کیا امامت ہو سکتی ہے؟ جی, دونوں ساتھ کھڑے ہو جائیں, جبکہ وہ امام خاتون کی دائیں جانب ہوگی بالکل, اور بائیں جانب کوئی نہ ہو تو کوئی نہ ہو. حبن گھٹنے کے بل ہے یا کولوں کے بل؟ کولوں کے بل, یعنی جیسے بچے اپنے ہپس پہ گھسٹتے ہیں, اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. آپ نے بتایا کہ مقتدی عورت کو سبحان اللہ کہنے کی بجائے تالی بجانی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ امام کو تالی کی آواز بھی نہ سنائی دے, کیا یہ درست نہیں کہ عورت اونچی آواز میں سبحان اللہ کہہ دے؟ اس میں آپ دیکھیں کہ عموماً عورت کی آواز جو ہے وہ باریک ہوتی ہے, اور بہت کم عورتوں کی آواز اونچی ہوتی ہے. اس میں ایک حد فاصل کھینچ دی گئی, یعنی دونوں کو اپنا اپنا کام کرنے کا طریقہ بتا دیا گیا. وہ تو میں نے ذرا راہ ایسے ہی کہہ دیا تھا کہ آواز ہو سکتا ہے کہ اس کی نہ پہنچے, تو تالی نسبتاً لاؤڈ ہے, تو اس میں اگر تالی کی بھی نہیں پہنچ رہی تو میرا خیال ہے کہ وہ باریک اور نحیف اور نازک سی آواز بھی شاید آگے نہ پہنچے, کیونکہ سب عورتوں کی آواز ایک جیسی نہیں ہو سکتی. اس لیے قانون جب بنتا ہے کوئی, یا حکم جب بنتا ہے, تو صرف چند مخصوص عورتوں کو سامنے رکھ کے نہیں بنتا جو بہت سٹرانگ ہوتی ہیں, سب عورتوں کو سامنے رکھ کے بنتا ہے. تو میجورٹی جو ہے اس میں آپ دیکھیں کہ عورتوں کی آواز مردوں کی نسبت باریک ہوتی ہے, اور صفیں بھی پیچھے ہوتی ہیں. اور بعض اوقات آپ دیکھیں کہ عورت چاہے کتنا بھی لاؤڈ بولنے والی ہو, جب مردوں کا آگے ہجوم دیکھتی ہے تو اس کی آواز وہیں گھٹ جاتی ہے, دب جاتی. اور مردوں کے سامنے تو بولنا اور بات ہے, بہت سے لوگ تو عورتوں کے سامنے بولنے سے بھی ڈرتے ہیں اور پوری طرح بات نہیں کر سکتے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باب المكث بين السجدتين, دو سجدوں کے بیچ میں ٹھہر جانا. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد ان ايوب ان ابي قلابه ان مالك بن الحوارث قال لاصحابه الا انبئكم صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز, یہ پیچھے گزر چکی ہے. قال وذاک فی غیرہ نصلاتن, اور یہ نماز کے وقت کے علاوہ نماز پڑھ کے دکھائی انہوں نے. فقام ثم رکع فکبر ثم رفع رأسه فقام هنیتن ثم سجد ثم رفع رأسه هنیتن فصلى صلاة عمرو بن سلمة شیخنا هذا. قال ایوب کان یفعل شیئا لم ارهم یفعلونه, اور وہ کیا تھا؟ کان یقعد فی الثالثة والرابعة, کہ وہ تیسری اور چوتھی میں بیٹھتے تھے. قال فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم فأقمنا عنده فقال لو رجعتم إلى أهليكم صلوا صلاة كذا في حين كذا صلوا صلاة كذا في حين كذا فإذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم وليؤمكم أكبركم. یہ پیچھے حدیث گزر چکی ہے. اصل چیز اس کے لیے حدیث یہاں پر لائی گئی ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے سجدوں کے درمیان, مراد یہ ہے. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا ابو احمد محمد بن عبد الله الزبيري قال حدثنا مسر عن الحكم عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن البراء قال كان سجود النبي صلى الله عليه وسلم وركوعه وقعوده بين السجدتين قريبا من السواء. گزر چکی حدیث. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال اني لا آل اصلي بكم كما رايت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بنا. قال ثابت كان انس يصنع شيئا لم اركم تصنعونه, كان اذا رفع راسه من الركوع قام حتى يقول القائل قد نسي وبين السجدتين حتى يقول القائل قد نسي. حديث گزر چکی. باب لا يفترش ذراعيه في السجود, نہ بچھائے اپنے دونوں بازو سجدوں میں. بازو سے مراد ذراع اس حصے کو کہتے ہیں, یعنی سجدہ کرتے وقت یہ حصہ جو ہے وہ زمین پہ لگنا نہیں چاہیے بلکہ کھڑا رہنا چاہیے. وقال ابو حمید سجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وبدع يديه غير مفترش ولا قابدهما، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، رکھتے تھے اپنے دونوں ہاتھ کس طرح، غیر مفترش، نہ بچھائے ہوئے، ولا قابدهما، اور نہ سکیڑے ہوئے، یعنی اپنے جسم کے ساتھ بھی نہیں لگائے ہوتے تھے اور زمین کے ساتھ بھی نہیں لگائے ہوتے تھے، بلکہ ذرا کھول کے سجدہ کرتے تھے. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبہ قال سمعت قتادہ ان انس بن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اعتدلوا فی السجود، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعتدال کرو سجود میں، یعنی ٹھیک طرح سے سجدے کرو. ولا یبسط احدکم ذراعیہ، اور نہ بچھائے تم میں سے کوئی اپنے بازوؤں کو، انبساط الکلب، کتے کی طرح بچھانا، یعنی جس طرح کتا بیٹھتا ہے ایسے نہ بیٹھو، ایسے نہ کرو سجدہ، کیونکہ بازو جب بچھا لیتا ہے انسان تو بالکل زمین سے ٹک جاتا ہے اور اس میں آرام ہوتا ہے ایک طرح سے، تو سجدہ سونے کے لیے نہیں کیا جاتا. باب من استوى قاعدا في وتر من صلاته ثم نهض، باب من استوى، جو سیدھا بیٹھ جائے، قاعدا بیٹھے، فی وتر من صلاته، تاک رکعتوں میں، ثم نهض، پھر اٹھے. مثلا کیا مراد ہے، جیسے ایک کے بعد جب انسان دو سجدے کر کے ایک رکعت ابھی پڑی ہوتی ہے تو اٹھتا ہے، تو اٹھنے سے پہلے ذرا بیٹھ جائے، اسی طرح دوسری رکعت کے بعد تو اتحیات میں بیٹھے گئی، اور تیسری پھر وتر رکعت ہے تو تیسری کے بعد پھر جب اٹھنے لگے تو سجدوں کے بعد ذرا سا بیٹھ کے اٹھے، یعنی ڈائریکٹ اوپر نہ جائے. یہ حدیث گزر چکی ہے. حدثنا محمد بن الصباح قال اخبرنا هشيم قال اخبرنا خالد بن الحذاء عن ابي قلابه قال اخبرنا مالك بن الحويرث الليثي انه راى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فاذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قائدا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی وتر رکعت میں ہوتے ایک یا تیسری، لم ينهض، تو نہ اٹھتے، حتى يستوي قائدا، یہاں تک کہ برابر ہو کے بیٹھ جاتے، یعنی ٹک کے بیٹھتے پھر اٹھتے اگلی رکعت کے لیے. باب كيف يعتمد على الارض اذا قام من الركعات، کیفا، کس طرح، یا تمدو، ٹیک لگائے، الل اردی، زمین پر، یعنی کہاں ہاتھ رکھے زمین پر، اذا قام من الرکعت، جب رکعت کے بعد انسان اٹھ کے کھڑا ہو، یعنی جب سجدہ کر لیا اب اٹھ کے کھڑے ہونا ہے، تو کیا ہاتھ چھوڑ کے اٹھے یا زمین پہ ہاتھ رکھ کے اٹھ سکتا ہے. حدثنا معلہ بن اسد قال حدثنا وہیب ان ایوب ان ابی خلابہ قال جاء انا مالک بن الحویرث فصلى بنا في مسجدنا هذا فقال انی لأصلی بكم وما اريد الصلاة ولكنني اريد ان اريكم كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قال ایوب فقلت لأبی خلابہ وكيف كانت صلاته، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ کس طرح تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز، قال مثل صلاة شیخنا هذا، یعنی عمر بن سلمہ تھا، تو انہوں نے حضرت عمر بن سلمہ کی طرف اشارہ کیا کہ ہمارے اس شیخ کی طرح. قال ایوب، ایوب کہتے ہیں، وکان ذلک الشیخ یتم التکبیر، اور وہ شیخ کیا کرتے تھے، تکبیر پوری کرتے، و اذا رفع، جب اٹھاتے رأسہ عن السجدۃ الثانیہ، اپنے دوسرے سجدے سے سر کو، جلس، بیٹھتے، و اعتمد علی الارض ثم قام، پھر زمین سے ٹیک لے کے اٹھتے تھے، یعنی جب التحیات پڑھ کے بھی اٹھے اس وقت بھی انسان زمین سے ہاتھ رکھ کے اٹھ سکتا ہے، اسی طرح دو سجدوں کے بعد جب بیٹھ کے اٹھتا ہے تو اس وقت بھی زمین پہ ہاتھ ٹیک کے اٹھ سکتا ہے، اس میں حرج نہیں ہے. باب یکبر وهو ینهض، تکبیر کا ہے جبکہ وہ اٹھ رہا ہو، من السجدتین، دو رکعتوں سے. وکان ابن زبیر یکبر فی نہضته، اور ابن زبیر جو تھے وہ اپنے اٹھتے ہوئے تکبیر کہتے تھے، یعنی اللہ اکبر کب کہے، یعنی جب بیٹھ گیا ہے تو بیٹھ کے اٹھتے ہوئے اس درمیان کے حصے میں تکبیر پڑی جائے. حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فلاح بن سليمان عن سعيد بن الحارث قال صلى لنا ابو سعيد فجهر بالتكبير حين رفع راسه من السجود وحين سجد وحين رفع وحين قام من الركعتين وقال هكذا رايت النبي صلى الله عليه وسلم. حديث گزر چکی. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف قال صليت انا وعمران صلاه خلف علي بن ابي طالب فكان اذا سجد كبر واذا رفع كبر واذا نهض من الركعتين كبر فلما سلم اخذ عمران بيدي فقال لقد صلى بنا هذا صلاه محمد صلى الله عليه وسلم وقال لقد ذكرني هذا صلاه محمد صلى الله عليه وسلم. یہ حضرت علی کی اسی نماز کا ذکر ہے جس کا پیچھے گزر چکا، کہ انہوں نے نماز پڑھائی تو ہمیں حضور کی نماز یاد آ گئی، یعنی اتنی مشابہت تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ساتھ. باب سنت الجلوس فی التشہد وکانت ام الدرداء تجلس فی صلاتها جلسۃ الرجل وکانت فقیہۃ، سنت و سنت الجلوس بیٹھنے کی فی التشہد تشہد میں، تشہد میں کس طرح بیٹھا جائے، اس کا طریقہ کیا ہے. وکانت ام الدرداء، ام دردا جو ہیں ایک فقیہ تھی، یہ صحابیہ نہیں ہے، یہ دوسری ہیں. تجلس، وہ بیٹھتی تھی، فی صلاتها اپنی نماز میں، جلسۃ الرجل جیسے مرد بیٹھتا ہے. وکانت فقیہۃ حالانکہ وہ ایک فقیہ خاتون تھی. عموماً یہ لوگ بہت بات کرتے رہتے ہیں کہ مردوں اور عورتوں کی نماز میں بڑا فرق ہے، جبکہ یہاں پر کیا بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایک فقیہ خاتون تھی، لیکن وہ جب دو سجدوں کے درمیان یعنی التحیات میں بیٹھتی تھی یا سلام پھیرنے سے پہلے، تو اس وقت اسی طرح بیٹھتی تھی جیسے مرد بیٹھتے ہیں. عموماً ہمارے ہاں شاید یہ کہا جاتا ہے کہ عورت دونوں پاؤں شاید ایک طرف نکال دے اور ٹک کے بیٹھے، اور مرد جو ہیں وہ ایک پاؤں پہ بیٹھتے ہیں اور ایک کھڑا رکھتے ہیں. کہتے ہیں کہ جی عورت کے ستر کی وجہ سے، مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ اس میں ستر کی کون سی بات سامنے آتی ہے،
آپ دونوں کو بٹھا لیں اور پھر دیکھیں کہ کس میں ستر کی حدود پامال ہو رہی ہیں. اس طرح کی چیزیں خود سے گھڑ لینا اپنے قیاسات پر اور پھر کہنا کہ جی عورت کا ستر ہے. عورت جب جھک گئی تو ستر کوئی نہ رہا, اونچی جھکی یا نیچے جھکی. جب الٹا ہو گیا انسان تو پھر الٹا ہی ہے. ستر کے لیے تو کپڑے پہنے جاتے ہیں. اور پھر اسی لیے ایک اور روایت میں آتا ہے کہ عورت کی نماز گھر کے اگلے حصے میں زیادہ پسندیدہ بجائے اس کے کہ وہ صحن میں نماز پڑھے. یعنی اس کو ستر کا لحاظ رکھنا ہے تو وہ اندر چلی جائے, لیکن یہ ہے کہ نماز صحیح طریقے پر پڑھے. اور کئی کتابوں میں نے یہ بھی پڑھا کہ 19 اور 20 پتہ نہیں کتنے فرق ہیں جو مرد اور عورت کی نماز کے ہیں. مجھے تو اس کی کوئی دلیل سمجھ نہیں آئی کہ ان میں سے ایک بھی فرق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روا نہیں رکھا. لوگوں کے خود اپنی عقل سے بنائے ہوئے فرق ہیں. اسے مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ بعض یہ کہتے ہیں, پہلا فرق شاید مجھے اب یاد نہ ہو صحیح, کہ عورت جو ہے وہ دوپٹے کے اندر سے ہاتھ اوپر کرے اور ہاتھ مونڈوں تک نہ لے جائے, بس ادھر کندھوں تک رکھے. اب مجھے یہ بتائیں کہ ادھر کرنے میں اور ادھر میں ستر میں کیا فرق آتا ہے, کیا خلل ہے یہاں آنے میں ہاتھوں کے؟ ہاتھوں کا تو پردہ نہیں ہے نماز میں کہ آپ کپڑے کے اندر سے کر رہے ہیں. پھر اسی طرح یہ کہتے ہیں کہ عورت جو ہے وہ رکوع پورا نہ کرے بلکہ یوں کرے. جب عورت جھکی گئی ہے تو اس طرح جھکے گی یا اس طرح جھکے گی تو دونوں میں کوئی بہت بڑا فرق نہیں آتا. پھر اسی طرح اگر پاؤں کھڑا کر کے بیٹھتے ہیں تو اس میں آپ پیچھے سے دیکھ سکتے ہیں پاؤں کھڑا کر کے بیٹھنے میں اور دونوں پاؤں کے بچھانے میں کہ اس میں ستر کی کون سی بات ہے. اور باقی اختلافات تو مجھے یاد نہیں ہے کون سے ہیں, اگر آپ کو یاد ہوں تو آپ بتا کے پوچھ سکتے ہیں مجھ سے. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن عبد الله انه اخبره انه كان يرى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما, کہ عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو تھے وہ کیا کرتے تھے, یہ تربعوا في الصلاة, تربع کرتے تھے نماز میں. تربع کیا ہے؟ دو زانوں ہو کر بیٹھنا. اذا جلس جب بیٹھتے, ففعلته وانا يومئذ حديث السن, کہتے ہیں کہ میں بھی اسی طرح بیٹھا اور ان دنوں میں میں بھی چھوٹا تھا, حدیث السن چھوٹا تھا. فنهاني عبد الله بن عمر, عبد الله بن عمر نے مجھے منع کیا. وقال انما سنت الصلاۃ, اور کہا نماز کی سنت جو ہے وہ کیا ہے, انتن سبا رجلک الیمنا, کہ تو اٹھا کے نصب کرے گاڑ لے, یعنی یوں کھڑا رکھے اپنا دایاں پاؤں, وتثنی الیسرا, اور موڑ لے بایاں. فقلت, تو میں نے کہا, انک تفعل ذلک, تم خود تو یہ کرتے, یعنی آلتی پالتی بیٹھتے اور مجھ سے کہتے ہو پاؤں کھڑا کر کے پڑھو. وقال ان رجلی لا تحملانی, انہوں نے کہا کہ میرے دونوں پاؤں مجھے اٹھاتے نہیں ہیں, یعنی میں کھڑا نہیں کر سکتا. عمر کے بڑا ہونے سے یا وزن کے زیادہ ہونے سے یا کسی بیماری کی وجہ سے اگر کوئی کھڑا نہیں کر سکتا, نیچے رکھے ہوئے تو رکھ سکتا ہے, معذوری تو معذوری ہے, لیکن اصل سنت کیا ہے وہ یہ ہے کہ دایاں پاؤں نماز میں اٹھا کے رکھے. اب یہ بھی میں صرف زبانی آپ کو بتا رہی ہوں, جب تک کر کے کوئی نہ دکھائے آپ کو بات نہیں سمجھ آئے گی. یہاں سے آپ کو پتا چلنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا مطلب کیا تھا. یعنی آپ چاہتے تو صرف قرآن میں یہ ساری باتیں اسی انداز میں پڑھ لیتے اور لکھ لیتے, لیکن کرنے کا طریقہ پھر پتا نہ چلتا. یعنی تربع کیا ہوتا ہے؟ اس طرح کر کے بیٹھنا, یعنی دو زانوں ہو کے جسے ہم بولتے ہیں بیٹھنا. جو بیمار ہو مثال کے طور پہ مریض وغیرہ اور وہ اپنے پاؤں پیچھے نہ لے جا سکے تو وہ اس طرح بھی بیٹھ کے نماز پڑھ سکتے ہیں. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث عن خالد عن سعید عن محمد ابن عمرو ابن حلحلۃ عن محمد ابن عمرو ابن عطاء وحدثنا اللیث عن یزید ابن ابی حبیب ویزید ابن محمد عن محمد ابن عمر ابن حلحلہ عن محمد ابن عمر ابن عطاء انہو کان جالسا مع نفر ابن اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ وہ صحابہ کرام کی ایک جماعت میں بیٹھے ہوئے تھے. فذکرنا صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس گروپ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا ہم نے ذکر کیا. وقال ابو حمید السعیدی, تو ابو حمید سعیدی کہتے ہیں, انا کنت احفظکم لصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں تم سب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو زیادہ اچھی طرح یاد رکھے ہوئے ہوں. رأیتہ, میں آپ کو دیکھتا تھا, اذا کبر, جب آپ تکبیر کہتے, جعل یدیہ حذاء من کبیہ, تو آپ اپنے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں کے برابر لے جاتے, منڈوں کے برابر لے جاتے, منکب منڈا. واذا رکع امکن یدیہ من رکبتیہ, اور جب رکوع کرتے تو جمع کے رکھتے تھے اپنے دونوں ہاتھ اپنے کہاں پر, گھٹنوں پر. ثم حسر ظہرہ, پھر اپنی پیٹھ جھکاتے, جب اپنی پیٹھ جھکاتے تو بالکل ہموار کر لیتے. واذا رفع رأسہ استوى, جب سیدھا کھڑا ہوتے استوى, تو بالکل درست کھڑے ہوتے. حتی یعود, یہاں تک کہ لوٹ جاتا, کل فکار, ہر مہرہ, مکانہ, اپنی جگہ پر. واذا سجد وضع یدیہ غیر مفترش, اور جب آپ سجدہ کرتے تو رکھتے اپنے دونوں ہاتھوں کو یعنی زمین پر, غیر مفترش, نہ بچھائے ہوئے, ولا قابضهما, اور نہ جکڑے ہوئے یا سکیڑے ہوئے. واستقبل باطراف اصابع رجليه القبلة, اور قبلے کی طرف کرتے اپنے پاؤں کی انگلیوں کو. فاذا جلس في الركعتين, اور جب بیٹھتے دو رکعتوں میں, جلس على رجله اليسرى, تو بائیں پاؤں کے اوپر بیٹھتے. یعنی ہم میں سے بعض لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ دونوں ایک طرف نکال لیتے ہیں یا دو آپس میں کراس کر کے دونوں کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں. تو اصل سنت کیا ہے؟ ایک پاؤں کے اوپر بیٹھنا, اور وہ کون سا, لیفٹ, اور دوسرا باہر نکال کے اس کو کھڑا کرنا. ونصب اليمنى, اور آپ نصب کر لیتے تھے دائیں کو. اذا جلس في الركعت الاخره, اور جب آخری رکعت میں ہوتے, قدم رجله اليسرى, آپ آگے کو کر لیتے اپنا بایاں پاؤں, ونصب الاخرى, اور دایاں جو تھا وہ نصب کر لیتے.
فرق ہے اس میں دونوں میں، بیچ کا تحیات میں اور طرح بیٹھنا ہے اور آخر میں اور طرح. اب اسی سے سمجھے کیسے. وقعد علی مقعدتہ، اور آپ اپنے بیٹھنے کی جگہ پہ بیٹھتے ہیں، اپنی پیٹھ پہ بیٹھتے. وسمع اللیث یزید ابن ابی حبیب ویزید من محمد ابن حلحلۃ وابن حلحلۃ من ابن عطاء وقال ابو صالح عن اللیث، اور سنا لیث نے یزید بن ابی حبیب سے، یزید بن ابی حبیب نے محمد بن حلحلہ سے، انہوں نے ابن عطا سے، اور کہا ابو صالح نے لیث سے، کل فقار کہ ہر مہرا. وقال ابن المبارک ان یحیی ابن ایوب قال حدثنی یزید ابن ابی حبیب ان محمد ابن عمر بن حلحلہ حدثه کل فقار، یعنی کل فقار کا لفظ ان لوگوں سے بھی آیا، یعنی ہر مہرا اپنی جگہ پہ آ جاتا. باب من لم یر التشہد الاول واجبا لان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قام من الرکعتین ولم یرجع. من جو لم نہ یرا دیکھے تشہد الاول، پہلے تشہد کو واجبن واجب، یعنی پہلا تشہد واجب نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے دو رکعتوں سے اور پھر نیچے نہ بیٹھے. یعنی اگر مثلا کوئی شخص دو رکعت پڑھ کے بیٹھنا بھول گیا اور کھڑا ہو کے اس نے تیسری رکعت شروع کر دی، اور سورۃ الفاتحہ کے بعد یاد ہے کہ وہ میں تو دور کے بعد بیٹھا ہی نہیں، تو اب کیا اس کی نماز نہیں ہوگی؟ نہیں، وہ آخر میں بس سجدے صاحب کر لے گا. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایسا ہوا کہ آپ دو کے بعد تیسری کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، تشہد نہیں پڑھا، تو آپ دوبارہ بیچ میں نہیں بیٹھے، بلکہ کیا ہوا، آخر میں سجدہ صاحب. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال حدثنی عبد الرحمن بن حرمز مولا بنی عبد المطلب قال مرتا مولا ربیعہ بن الحارث ان عبداللہ بن بحینہ قال وہو من ازد شنوعہ. عبداللہ بن بحینہ جو تھے ازد شنوعہ سے، ایک نام ہے قبیلے کا، وہ حلیف لبنی عبد مناف، جو بنو عبد مناف جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قبیلہ ہے ان کے حلیف تھے. وکان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے تھے. ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی بهم الظهر، کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ظہر کی نماز پڑھائی. فقام فی الرکعتین الاولیین لم یجلس، تو آپ پہلی دو رکعتوں میں کھڑے ہوئے بیٹھے نہیں. فقام الناس معه، تو لوگ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. حتی اذا قضى الصلاۃ، یہاں تک کہ آپ نے نماز پڑھ لی. وانتظر الناس تسلیمه، اور لوگ آپ کے سلام پھیرنے کا انتظار کر رہے تھے. کبرہ، تو آپ میں تکبیر کہی. وہ جالس، اور آپ بیٹھے تھے. فسجد سجدتین، آپ نے دو سجدے کیے. قبل ان یسلم، اس سے پہلے کہ آپ سلام پھیرتے. ثم سلم، پھر سلام پھیرا. پہلے آپ نے کیا پڑھا کہ سلام کے بعد آپ نے دو سجدے کیے تھے. یہاں کیا پتا چلتا ہے، دوسرا طریقہ کیا ہے کہ سلام سے پہلے ہی دو سجدے کر کے، کیونکہ آپ دو رکعتوں کے بعد تشہد پڑھنا بھول گئے تھے، تو دو سجدوں سے اس کا تدارک کر لیا. باب تشہد فی الاولا، پہلے قعدے میں تشہد پڑھنا، یعنی اس کی کیا دلیل ہے، یعنی دو کے بعد پڑھنے کی دلیل کہاں، یعنی نہ پڑھنا تو ایک طرف آگے، اگر کوئی پڑھنا چاہے تو اس کی دلیل کیا ہے. حدثنا قتیبۃ بن سعید قال حدثنا بکر عن جعفر بن ربیعہ عن الاعرج عن عبداللہ بن مالک ابن بحینہ قال صلى بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الظہر فقام علیہ جلوس، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ظہر کی نماز پڑھائی. فقام، تو آپ کھڑے ہو گئے. علیہ جلوس، اور آپ پر لازم تھا کہ تشہد پڑھیں. فلما کان فی آخری صلاته سجد سجدتین وهو جالس، جب آپ اپنی آخری رکعت پوری کر چکے تو آپ نے دو سجدے ادا کر دیے، کیونکہ آپ بیچ کا تشہد بھول گئے تھے. باب التشہد فی الاخرہ، آخری قعدے میں تشہد پڑھنا. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا الاعمش عن شقیق بن سلمہ قال قال عبداللہ كنا اذا صلینا خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے تھے. قلنا السلام علی جبریل و میکائیل، تو ہم کیا کہتے تھے پہلے، سلامتی ہو جبریل و میکائیل پر. السلام علی فلان و فلان، سلام ہو فلان اور فلان پر. فلتفت الینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے. فقال، تو فرمائے، ان اللہ هو السلام، اللہ تعالیٰ تو خود ہی سلام ہے. فَإِذَا صَلَّى أَحَدُكُمْ، اگر تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھے، فَلْيَقُلْ، تو کیا کہے، یعنی تم میں سے جب کوئی نماز پڑھے تو اس وقت تشہد میں کیا پڑھے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اس کا معنی کیا ہے کہ تمام پاکیزہ دعائیں اور سلام اور پاکیزہ تمنائیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. سلامتی ہو آپ پر اے اللہ کے نبی، اور اللہ کی رحمتیں اور اس کی برکات. سلامتی ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر. فَإِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمُوهَا، کیونکہ جب تم اس کو کہتے ہو، اصابت کُلَّ عَبْدٍ لِلَّهِ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو اس کا فائدہ اللہ کے ہر نیک بندے کو پہنچ جاتا ہے جو آسمان و زمین میں ہے. یعنی جب ہم یہ کہتے ہیں سلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین، سب نیک لوگوں کو دعا پہنچ جاتی. کتنی خوبصورت چیز ہے کہ بعض اوقات لوگ آپ کو کہتے ہیں نا، ہمارے لیے دعا کریں، ہمارے لیے دعا کریں، تو آپ ویسے نہیں کر سکتے، لیکن جب نماز پڑھتے ہیں تو آپ خود بخود ان کو دعا میں شامل کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، یعنی تشہد کہاں مکمل ہوتا ہے، اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ پہ. باب الدعاء قبل السلام، سلام سے پہلے دعا پڑھنا. اب التحیات آپ نے پڑھ لیا، اب دعا پہ آگئے.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا أربة بن زبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ نماز میں دعا پڑھتے تھے. کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا وفتنة الممات اللہم انی اعوذ بک من المأسم والمغرم. مطلب کیا اس دعا کا؟ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں عذاب قبر سے, میں تیری پناہ چاہتا ہوں مسیح الدجال کے فتنے سے, میں تیری پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے فتنے سے, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں گناہ سے اور تاوان سے. فقال له قائل, تو آپ سے کسی پوچھنے والے نے پوچھا, ما اکثر ما تستعیذ من المغرم, کہ آپ اتنا زیادہ کیوں قرض سے پناہ چاہتے ہیں یا تاوان سے. فقال ان الرجل اذا غرم, آپ نے فرمایا کہ جب انسان پہ قرض ہوتا ہے, حدث بات کرتا فکذب تو جھوٹ بولتا ہے, یعنی قرض ایسی بلا ہے کہ جو انسان کو جھوٹا بنا دیتی ہے. ووعد فاخلف, اور وہ وعدہ کرتا ہے تو خلاف کر جاتا ہے. وعن الزہری قال اخبرنی عروۃ بن زبیر ان عائشۃ رضی اللہ عنہا قالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستعیذ فی صلاته من فتنۃ الدجال, کہ فتنہ دجال سے آپ پناہ چاہتے تھے. تو یہ کون سی دعا ہے جہاں پر ہم صرف رب جلنی پڑھتے ہیں؟ تو وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن ابي حبيب انا بالخير انا عبد الله بن عمرو انا ابي بكر الصديق رضي الله عنه انه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم علمني دعاء. حضرت ابو بکر صدیق نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, کیا؟ علمني دعاء, آپ مجھے ایک دعا سکھائیے, ادعو بھی فی صلاتی, اسے میں اپنی نماز میں پڑھ لیا کروں. قال, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کس کو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. کیا؟ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت, کہ اے اللہ میں نے ظلم کیا اپنی جان پر, ظلم بہت زیادہ. ولا یغفر الذنوب, اور نہیں بخش سکتا گناہوں کو کوئی, الا انت مگر تو ہی. فاغفر لی مغفرتا من عندک, بخش دے مجھ کو بخشش اپنے پاس سے. ورحمنی, اور مجھ پر رحم فرما. انک انت الغفور الرحیم, کیونکہ تو ہی غفور الرحیم ہے. یہ بھی بہت خوبصورت دعا ہے. اور بھی روایات میں اور دعائیں سکھائی گئی ہیں, اس میں بھی بڑی ورائٹی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. باب ما یتخیر من الدعاء, جو اختیار کی جاتی ہے دعا بعد تشہد, تشہد کے بعد. ولیس بواجب, اور اس دعا کا پڑھنا واجب نہیں, یعنی اگر کسی شخص نے یہ دعا پڑھے بغیر بھی سلام پھیر لیا تو گویا اس کی نماز ہو گئی, مراد یہ ہے. یعنی یہ پڑھنا افضل ہے, اگر کوئی نہ پڑھے تو اس پہ قصور نہیں. حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن الاعمش قال حدثنی شقیق عن عبداللہ قال کنا اذا کنا مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے ہم, فی الصلاۃ نماز میں, قلنا السلام علی اللہ من عبادہ, تو ہم کیا کہتے ہیں؟ سلامتی ہو اللہ پر بندوں کی طرف سے. السلام علی فلان و فلان. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تقولوا السلام علی اللہ, مت کہو سلام اللہ پر. فان اللہ هو السلام, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا تو اپنا نام ہی السلام ہے. ولیکن قولوا, لیکن کیا کہو؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات, کہ تمام آداب اور بندگیاں اور نمازیں اور پاکیزہ کلمات اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. فانکم اذا قلتم ذلک, کیونکہ تم جب یہ کہتے ہو, اصاب کل عبد بالسماء وبین السماء والارض, تو یہ تمہاری دعا ہر اس شخص کو پہنچ جاتی ہے جو آسمان میں ہو یا آسمان و زمین کے درمیان, کیونکہ عباد میں پھر فرشتے بھی شامل ہو جاتے ہیں. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ثم ليتخير من الدعاء اعجبه اليه فيدعو, پھر چن لے اپنی دعاؤں میں سے جو اس کو پسند آئے پھر اس سے دعا کرے. یعنی یہ اختیار کس نے دیا اس ورائٹی کو اختیار کرنے کا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود. یعنی پابندی نہیں لگائی ہم پر کہ ہم ایک ہی دعا ہمیشہ پڑھیں. باب من لم يمسح جبهته, جو نہ پونچھے اپنی پیشانی, وانفه اور ناک, حتی صلی, یہاں تک کہ نماز پڑھ لے. یعنی نماز میں اپنا منہ اور ناک اور اس پہ ہاتھ وغیرہ نہیں پھیرنا چاہیے. قال ابو عبداللہ رأیت الحمیدی یحتج بهذا الحدیث ان لا یمسح الجبہۃ فی الصلاۃ, امام بخاری کہتے ہیں کہ میں نے حمیدی کو دیکھا اپنے استاد کو کہ وہ اس حدیث کے ساتھ یہ دلیل لاتے تھے کہ اپنی پیشانی کو نماز میں چھونا نہیں چاہیے, یہ ہاتھ نہیں لگانا چاہیے, یہ پوچھنا نہیں چاہیے. حدثنا مسلم ابن ابراہیم قال حدثنا ہشام عن یحیی عن ابی سلمہ قال سألت ابا سعید الخدری فقال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسجد فی الماء والتین حتی رأیت اثر التین فی جبہتہ, حدیث گزر چکی. باب التسلیم, سلام پھیرنا. حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا ابراہیم بن سعد قال حدثنا الزہری عن ہند بنت الحارث ان ام سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سلم قام النساء, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب سلام پھیرتے تو عورتیں کھڑی ہو جاتی. حین یقضی تسلیمہ, جو ہی آپ اپنے سلام پورا کر لیتے. ومکث یسیرا, پھر آپ تھوڑا سا ٹھہر جاتے. قبل ان یقوم, اس سے پہلے کہ آپ کھڑے ہوں, یعنی سلام کے بعد آپ بیٹھے رہتے, عورتیں کیا کرتی؟ سلام پھیرتے ہی اٹھ پڑتی.
قال ابن شہاب، ابن شہاب کہتے ہیں فأرى والله أعلم، مجھے یوں لگتا ہے اور اللہ ہی زیادہ بہتر جانتا ہے، ان مقصہ آپ اس لیے ٹھہرتے تھے لکی ینفض النساء قبل ان یدرکہن، کہ چل دیں عورتیں اس سے پہلے کہ پا لیں ان کو، من انصرف من القوم، کے مردوں میں سے جس کسی نے نماز پڑھ لی ہو وہ ان سے جا ملے، اس سے پہلے عورتیں اپنے گھروں کو چلی جائیں، یعنی وہ آپس میں مکس نہ ہوں یا مشکل پیش نہ، یعنی عورتیں نماز پڑھ کے فوراً اس لیے نکل جاتی تھی کہ آپ کو معلوم ہے کہ بیچ میں کوئی کرٹن یا دیوار یا کمرہ نہیں ہوتا تھا، آگے مرد ہوتے تھے، بیچ میں بچے ہوتے تھے، پیچھے عورتیں ہوتی تھیں، تو عورتیں نماز کے فوراً بعد نکل جاتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا سا ٹھہرے رہتے، صحابہ بھی ذرا ٹھہرے رہتے تاکہ عورتیں سہولت سے نکل جائیں. یہ راوی کا قول ہے کہ میرا خیال ہے کہ آپ اس لیے ٹھہرتے تھے. باب یسلم حین یسلم الامام، سلام اس وقت پھیرا جائے جب سلام پھیر رہا ہو امام. وکان ابن عمر رضی اللہ عنہما یستحب اذا سلم الامام، اور عبداللہ بن عمر جو تھے وہ پسند کرتے تھے کہ جب امام سلام پھیرے، ان یسلم من خلفہ، کہ سلام پھیر لے وہ جو اس کے پیچھے ہے، یعنی ساتھ ساتھ وہ سلام پھیر لیے جائے. حدثنا حبان بن موسیٰ قال اخبرنا عبداللہ قال اخبرنا معمر عن الزہری عن محمود بن ربی عن اتبان بن مالک قال صلینا مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم فسلمنا حین سلما. اتبان بن مالک کہتے ہیں کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی سلام پھیر لیا جو ہی آپ نے سلام پھیرا. باب من لم يرد السلام على الامام واقتفى بتسليم الصلاه، کہ جس نے نہ لوٹایا سلام امام کا، یعنی اگر السلام علیکم امام کہہ رہا ہے تو مقتدی یہ نہیں کہے گا وعلیکم السلام، بلکہ کیا ہے کہ واقتفى کافی ہے اس کو بتسليم الصلاه، نماز کے ہی سلام، یعنی ہر ایک اپنا اپنا سلام پھیرے گا. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عن الزهري قال اخبرني محمود بن ربيع زعم انه اقل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقل مجة مجها من دلو كان في دارهم قال سمعت اتبان بن مالک الانصاری ثم احد بني سالم قال، کہتے ہیں کہ میں نے اتبان بن مالک سے سنا جو بنی سالم میں سے تھے، كنت اصلي لقوم بني سالم فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت اني انكرت بصري، پیچھے حدیث گزر چکی ہے، وان السيول تحول بيني وبين مسجد قومي فلوددت انك جئت فصليت في بيتي مكانا حتى اتخذه مسجدا فقال افعل ان شاء الله فغدا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر معه بعد ما اشتد النهار فاستأذن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأذنت له فلم يجلس حتى قال اين تحب ان اصلي من بيتك فاشار اليه من المكان الذي احب ان يصلي فيه فقام فصففنا خلفه ثم سلم وسلمنا حين سلم. یعنی ہم نے بھی سلام پھیرا تھا، یعنی سلام کا جواب نہیں دیا تھا، جب آپ نے سلام پھیرا ساتھ ہی ہم نے بھی سلام کہہ دیا. باب الذکر بعد الصلاۃ، نماز کے بعد ذکر کرنا. حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني عمر ان ابا معبد مولى ابن عباس اخبره ان ابن عباس رضي الله عنهما اخبره ان رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبه. ابن عباس بیان کرتے ہیں، انہوں نے خبر دی کہ ان رفع الصوت، آواز کو بلند کرنا، بالذکر ذکر کے ساتھ، حين ينصرف الناس، جس وقت سلام پھیرتے ہیں لوگ، من المكتوبه فرض نماز کے بعد، کانا یہ طریقہ تھا علی عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہی. وقال ابن عباس کنت اعلم، ابن عباس کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں، اذا انصرفوا بذلک، جب وہ اس کے ساتھ ہی سلام پھیرتے تھے، اذا سمعته، جب میں اس کو سنتا، یعنی مجھے سلام اس وقت پتہ چلتا کہ جب میں لوگوں سے یہ ذکر سنتا تھا، اور وہ چھوٹے تھے تو پتہ چلتا، جیسے کہ ایک دفعہ وہ آئے اور گدی چھوڑ کر وہ چلتے پھرتے رہے اور پھر صف میں داخل ہو گئے، تو وہ کہتے ہیں کہ سلام کے بعد جب یہ ذکر بلند ہوتا تھا تو اس وقت پتہ چل جاتا کہ نماز ختم ہو چکی ہے، اور وہ کیا ہوتا تھا، سلام کے فوراً بعد بلند آواز میں کہتے تھے اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال اخبرني ابو معبد ان ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت اعرف انقضاء صلاه النبي صلى الله عليه وسلم بالتكبير. ابن عباس کہتے ہیں کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا ختم ہونا پہچانا جاتا کس سے، بالتکبیر، اللہ اکبر کہنے سے، یعنی سلام کے فوراً بعد آپ بلند آواز میں کیا فرماتے، اللہ اکبر. حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا معتمر عن عبيد الله عن سمي عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال جاء الفقراء الى النبي صلى الله عليه وسلم. ابو هريره کہتے ہیں کہ کچھ فقیر یا محتاج لوگ یا غریب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، فقالوا، تو انہوں نے کہا ذهب اهل الدثور من الاموال بالدرجات العلى، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے یا چلے گئے، اهل الدثور مالدار لوگ، من الاموال مال میں سے، بالدرجات سات درجوں کے، العلا بلند، یعنی مال کی وجہ سے مالدار لوگ بلند درجوں کو پہنچ گئے، والنعیم المقیم، اور ہمیشہ قائم رہنے والی نعمتوں میں، یعنی جنت میں پہنچ جائیں گے اپنے مال خرچ کر کر کے. کیوں، یسلون کما نسلی، وہ نماز پڑھتے ہیں جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں، ویسومون کما نسوم، وہ روزے رکھتے ہیں جیسے ہم روزے رکھتے ہیں، ولہم فضل، اور ان کے لیے فضل ہے، من اموال، مال کی وجہ سے، یحجون بہا،
اس مال کے ساتھ حج کرتے ہیں، وَيَعْتَمِرُونَ عمرے کرتے ہیں، وَيُجَاهِدُونَ اور جہاد میں شریک ہوتے ہیں، وَيَتَصَدَّقُونَ اور صدقے کرتے ہیں۔ یعنی آپ خود سوچیں کہ دو کام ہیں جو مال کے بغیر ہوتے ہیں اور چار کام ہیں جو مال کے ساتھ ہوتے ہیں۔ فَقَالَ أَلَا أُحَدِّثُكُمْ، فرمایا کہ میں تمہیں نہ بتاؤں، بِمَا إِنْ أَخَذْتُمْ أَدْرَكْتُمْ، کہ اگر تم اس کو لے لو تو تم پالو، مَنْ سَبَقَكُمْ، جو تم سے آگے نکل گیا۔ یعنی میں تمہیں ایسی بات بتاتا ہوں کہ جسے کر کے تم ان کے درجے کو پہنچ جاؤ گے جو تم سے آگے جا چکے ہیں۔ وَلَمْ يُدْرِكْكُمْ أَحَدٌ بَعْدَكُمْ، اور نہ تم کو کوئی پا سکے گا جو تم سے پیچھے ہے۔ وَكُنْتُمْ خَيْرَ مَنْ أَنْتُمْ بَيْنَ زَهْرَانَيْهِ، اور تم بہتر ہوگے اس کے درمیان جو ان دو کے درمیان ہے، یعنی جو اس جگہ پر موجود ہے ان سب میں سے۔ إِلَّا مَنْ عَمِلَ مِثْلَهُ تُسَبِّحُونَ، مگر جو عمل کرے اس کی مانند وہ کیا ہے، تُسَبِّحُونَ، تم تسبیح کرو گے، وَتَحْمَدُونَ اور حمد کرو گے، وَتُكَبِّرُونَ اور تکبیر کہو گے، یعنی سبحان اللہ پڑھو گے، الحمدللہ پڑھو گے، اللہ اکبر پڑھو گے۔ کب پڑھو گے یہ؟ خلف کل صلاۃ، ہر نماز کے بعد۔ کتنی دفعہ؟ ثلاثا وثلاثین، 33 مرتبہ۔ فاختلفنا بیننا، اور ہم نے اختلاف کیا آپس میں، کیا؟ فقال بعضنا، ہم میں سے بعض نے کہا، نسبح ثلاثا وثلاثین ونحمد ثلاثا وثلاثین ونکبر اربعا وثلاثین، کہ ہم میں سے بعض کہتے تھے نہیں سب کچھ 33 مرتبہ، اور بعض نے کہا نہیں سبحان اللہ اور الحمدللہ 33 مرتبہ اور اللہ اکبر 34 مرتبہ۔ فرجعت الیہ، تو میں ابو صالح کے پاس گیا۔ فقال تقول سبحان اللہ والحمدللہ واللہ اکبر حتی یکون منہن کلہن ثلاثا وثلاثین، تو ابو صالح جو راوی ہیں انہوں نے پوچھنے والے کو بتایا کہ نہیں سب کچھ 33 مرتبہ کو۔ لیکن یہ بڑے ہمت اور حوصلے کی بات ہے کہ نماز کے بعد پھر انسان اتنی دیر بیٹھ جائے جس میں 33 دفعہ یہ سب کچھ کر لے۔ لیکن اس کا اجر کتنا ہے؟ بے تحاشا اجر ہے، اتنا کہ جتنا کوئی شخص اپنے مال خرچ کر کر کے یہ سارے کام کر لے۔ اور بعض اوقات دیکھنے میں ایک عمل بہت چھوٹا لگتا ہے، لیکن وہ چھوٹا نہیں ہوتا، کیونکہ اس چھوٹے کو بھی پابندی کے ساتھ کرنا جو ہے وہ ایک مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ نماز پڑھنا ہی اول تو مشکل، اور اگر قسمت سے پڑھ ہی لی تو نماز کے بعد ذرا ٹک کے بیٹھنا اور مشکل، اور اگر ٹک ہی گئے تو پھر اس میں پابندی کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھنا بھی ایک مشکل کام۔ لیکن جو شخص ایسا کر لیتا ہے وہ بہت عظیم ثواب کو جا پاتا ہے۔ حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن وراد كاتب المغيرة ابن شعبة قال أملى علي المغيرة بن شعبة في كتاب إلى معاوية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد یہ پڑھا کرتے تھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد، وہو علی کل شیء قدیر، اللہم لا مانع لما اعطیتا، ولا معطی لما منعتا، ولا ینفع ذا الجد منک الجد۔ اس کا معنی کیا ہے؟ نہیں کوئی الہ مگر اللہ، اکیلا ہے وہ، نہیں کوئی شریک اس کا، اسی کے لیے بادشاہت اور اسی کے لیے ہے حمد، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہم، اے اللہ، لا مانع، نہیں کوئی روکنے والا، لما آتیتا، جس کو تو عطا کر دے، ولا معطیا، اور نہیں کوئی دینے والا، لما مناتا، جس سے تو روک لے، ولا ينفع ذا الجد، اور نہیں فائدہ دے سکتا کوئی حیثیت والا، من کل، تجھ سے، الجد حیثیت، یعنی تیری حیثیت سے بڑھ کے کسی کی نہیں کہ جو کوئی کسی کو فائدہ پہنچا سکے۔ وقال شعبۃ عن عبد الملک بهذا، اور شعبہ نے عبد الملک سے یہی روایت کی، عن الحکم ابن عمیر عن القاسم ابن مخیمرہ عن وراد بهذا وقال الحسن جد غنا، اور یہاں پر جد کا معنی حسن بصری نے کیا کیا، یعنی غنا، دولت، یعنی کوئی دولت مند نہیں فائدہ پہنچا سکتا، یعنی تیری بادشاہی کے سامنے یا تیری دولت کے سامنے کسی مالدار کی کوئی دولت کام نہیں آ سکتی، یا صاحب حیثیت کی کوئی حیثیت، یا جد بزرگی کو بھی کہتے ہیں، اور کسی بزرگی یا دنیاوی سٹیٹس رکھنے والے کا سٹیٹس تیرے سٹیٹس سے بڑھ کے نہیں ہے اور وہ کام نہیں دے سکتا، یعنی پورے کا پورا بھروسہ اللہ رب العزت کی ذات پر۔ باب یستقبل الامام الناس، رخ کر لے گا امام لوگوں کی طرف، اذا سلم، جب سلام پھیرے، یعنی مسنون طریقہ یہ ہے کہ جب امام سلام پھیر لے تو مقتدیوں کی طرف منہ پھیر کے بیٹھے، یعنی سامنے ہی نہ دیکھتا رہے بلکہ منہ موڑ کے پیچھے کی طرف دیکھے۔ حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا جریر بن حازم قال حدثنا ابو رجاء عن سمرة بن جندب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا صلى صلاه اقبل علينا بوجهه۔ حضرت سمرہ بن جندب کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھا چکتے تھے تو پھر ہماری طرف اپنے چہرے سے متوجہ ہوتے، اقبل متوجہ ہوتے، علینا ہماری طرف، بوجهه اپنے چہرے کے ساتھ۔ حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود
عن زيد بن خالد الجهني أنه قال صلى لنا النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیبیہ کے مقام پر صبح کی نماز پڑھائی على اثر سمائن آسمان کے بعد یعنی آسمان کے آثار پر مراد یہ ہے کہ آسمان برس چکا تھا بارش برس چکی تھی یعنی بارش برسنے کے بعد مراد ہے یہاں اثر سما سے کانت مل اللیلتی جو رات کو برس چکا تھا یعنی رات کو بارش ہو چکی تھی تو اس رات کے بعد جو صبح ہوئی اس میں آپ نے ہمیں فجر کی نماز پڑھائی فلم من صرفا جب آپ نے منہ موڑا اقبل علی الناس تو آپ لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے فقالا پھر فرمایا هل تدرون ماذا قال ربكم کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے کیا کہا قالوا اللہ ورسوله اعلم تو انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول ہی زیادہ جانتا ہے قال اصبح من عبادي مؤمن بي وكافر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صبح کی میرے بندوں میں سے کسی نے ایمان کی حالت میں مومن بن کر وکافر اور کافر بن کر یعنی کوئی مومن اٹھا کوئی کافر ہو کے اٹھا وہ کیسے فاما من قال تو وہ شخص جس نے کہا مطرنا بفضل اللہ ورحمته ہم پہ بارش برسائی گئی اللہ کے فضل اور رحمت کی وجہ سے یعنی اللہ کے فضل سے ہم پہ بارش ہوئی فذلك مؤمن بي ایسا کہنے والا مومن ہے میرے ساتھ یعنی مومن ہے اور کافر بالکوکب ایسا شخص کافر ہے ستاروں کا یعنی ستاروں کی رحمت نہیں سمجھتا یہ ستاروں کو سبب نہیں سمجھتا بلکہ اللہ کی رحمت کو سبب سمجھتا ہے وَأَمَّا مَنْ قَالَ بِنَوْءٍ كَذَا اور جہاں تک اس شخص کا تعلق ہے جس نے یہ کہا کہ فلاں ستارے کی وجہ سے بارش برسی کذا وکذا فلاں اور فلاں فَذَلِكَ كَافِرٌ بھی وَمُؤْمِنٌ بِالْكَوْكَبِ ایسا شخص میرے ساتھ کفر کرنے والا ہے اور ستارے پر ایمان لانے والا ہے لہذا جب کبھی بارش برسے تو اسے اللہ کی رحمت سے منسوب کرنا چاہیے یا اللہ کی مشیت اور مرضی کے ساتھ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ فلاں ستارے بارش کا سبب بنے ہیں یا فلاں لہریں اور فلاں ہوائیں اور فلاں چیزیں نہیں اصل مرضی اللہ تعالیٰ ہی کی ہے اور اسی کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے اس سے پہلے ایک دفعہ شرک کی مثال پہ بھی آپ کو یہ بات میں نے سمجھائی تھی کہ مثلا اگر کسی کے رات گھر میں چور آئے اور کتا بھونک پڑا اور چور چلے گئے تو صبح اٹھ کر انسان دوسروں کو یہ نہ بتائے ایسا نہ کہے کہ اگر کتا نہ ہوتا تو چوری ہو جاتی بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اللہ کے فضل سے چوری نہیں ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ایسا سبب پیدا کیا کہ کتا جو ہے بھونک پڑا ورنہ بعض اوقات کتا بھی سویا رہتا ہے وہ بھی نہیں اٹھتا حدثنا عبد الله سمع يزيد قال اخبرنا حميد ان انس قال اخر النبي صلى الله عليه وسلم الصلاه ذات ليله کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات نماز میں تاخیر کیے کب تک الى شطر الليل نصف رات تک ثم خرج علينا پھر ہمارے پاس تشریف لائے فلما صلى پھر جب نماز پڑھا چکے اقبل علينا بوجهه متوجہ ہوئے ہماری طرف اپنے چہرے کے ساتھ فقال تو آپ نے فرمایا ان الناس قد صلوا کہ لوگ نماز پڑھ چکے ورقدوا اور سو چکے وانکم لن تزالوا فی صلاۃ اور یقینا تم مسلسل نماز ہی کی حالت میں رہے منتظرتم الصلاۃ جب تک تم نماز کے انتظار کرتے رہے باب مکث الامام فی مصلاہ باب مکث ٹھہرے رہنا الامام امام کا فی مصلاہ اپنے مصلی کی جگہ پر یا نماز پڑھنے ہی کی جگہ پر بعد السلام سلام کے بعد یعنی سلام پھیرنے کے بعد اگر ایک امام اپنی ہی جگہ بیٹھا رہتا ہے اور بعد میں اسی جگہ نفل پڑھ لیتا ہے تو ایسا کرنے کی اس کو اجازت ہے یعنی جگہ سے آگے پیچھے ہو جانا اچھا ہے کہ مختلف جگہوں پر انسان سجدہ دے ساری جگہیں جو ہیں انسان کے حق میں گواہی دیں گی لیکن اگر ایسا ہو کہ انسان اسی جگہ دوبارہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس میں گناہ کی بات نہیں ہے وقال لنا آدم حدثنا شعبۃ عن ایوب عن نافع قال کان ابن عمر یصلی فی مکانہ الذی صلی فیہ کہ ابن عمر جو تھے اسی جگہ پر نماز پڑھ لیتے جس میں انہوں نے نماز پڑھائی ہوتی تھی فریضتاً فریضہ یا پڑھی ہوتی تھی فرض یعنی جہاں فرض نماز پڑھی ہوتی تھی اس کے بعد سنت نفل بھی وہیں ادا کر لیا کرتے تھے ایسا کرنے میں کوئی گناہ کی بات نہیں وفعلہ القاسم اور قاسم بن محمد نے بھی ایسا ہی کیا ویذکر ان ابی ہریرہ اور حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے رفعہ انہوں نے اس کو مرفوع ان روایت کیا یعنی ابو ہریرہ نے رفع کیا مراد یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی لا یتطوع الامام فی مکانہ کہ امام جو ہے اپنی ہی جگہ پر نفل نماز نہ پڑھے ولم یصح اور یہ روایت جو ہے وہ صحیح کے درجے کو نہیں پہنچتی یعنی امام بخاری کی شرائط پر پوری نہیں اترتی اس لیے امام بخاری کا جو اپنا خیال ہے یا اپنا ان کا اجتہاد ہے
وہ کس پر ہے؟ ابن عمر کے عمل پر. اور ابو ہریرہ کی مرفون روایت ان کے نزدیک صحیح نہیں، لہذا اگر کوئی شخص اسی جگہ پر فرض کے بعد نفل پڑھ لیتا ہے تو اس کے لیے اس کا جواز موجود ہے. حدثنا ابو الولید قال حدثنا ابراہیم بن سعد قال حدثنا الزہری عن ہند بنت الحارث عن ام سلمۃ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا سلم یمکث فی مکانہ. حضرت ام سلمہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سلام پھیر لیتے، یعنی فرض نماز کا سلام مراد ہے، یمکث فی مکانہ، تو ٹھہرے رہتے اپنی ہی جگہ پر، یسیرن تھوڑی دیر کے لیے. قال ابن شہاب، ابن شہاب زہری کہتے ہیں، فنرا، تو ہم سمجھتے، واللہ عالم، اللہ جانتا بہتر، لکی ینفذ من ینصرف من النساء، کہ جو عورتیں سلام پھیر چکی ہیں وہ چلی جائیں. یعنی امام زہری نے اس کے بارے میں اپنی رائے کیا ظاہر کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد اگر اپنی ہی جگہ پر بیٹھے رہتے تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ آپ عورتوں کے جانے کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ آپ عموماً اپنے جو نفل وغیرہ تھے وہ گھر میں پڑھا کرتے تھے جا کر. وقال ابن ابی مریم اخبرنا نافع ابن یزید قال حدثنی جعفر ابن ربیعت ان ابن شہاب کتب الیہ. ابن شہاب زہری نے ان کو لکھا، قال حدثتنی ہند بنت الحارث الفراسیہ، مجھے بیان کیا ہند بنت الحارث نے. اب یہ امام زہری کی کوئی رشتہ دار نہیں ہے، ایک غیر عورت ہیں، انہیں حدیث بتا رہی ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ علم کے لیے ایسا انٹریکشن جو ہے منع نہیں ہے. ان ام سلمتا، وہ ہند جو ہے وہ ام سلمہ سے روایت کرتی ہیں، زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ہیں. وکانت من صواحباتہا، اور ہند ان کی صحبت میں رہتی تھی، یعنی ان کے ساتھ رہنے والیوں میں سے تھی. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ازواج مطہرات نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد لوگوں کو تعلیم دی، اور ان کے ہاں بھی علم کی مجلسیں اس طرح ہوتی تھی کہ بہت سی خواتین ایک جگہ جمع رہتی، کیونکہ یہاں آپ دیکھیں نا، کانت من صواحباتہا، وہ ان کی ساتھیوں میں سے تھی، ساتھ رہنے والی عورتوں میں سے تھی. اور ساتھ رہنے کا اور مقصد کیا تھا سوائے اس کے کہ وہ تعلیم کے لیے کچھ سیکھیں اور آگے دوسروں کو سکھائیں. قالت، وہ کہتی ہیں، کون کہتی ہیں؟ ام سلمہ کہتی ہیں کہ کانا یسلمو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے، فینصرف النساء، عورتیں چلی جاتی، فیدخلن بیوتہن، اپنے گھروں میں داخل ہو جاتی، من قبل ان ینصرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیر کے اپنی جگہ سے اٹھتے، یعنی اتنا ٹائم آپ دیتے تھے کہ عورتیں سہولت کے ساتھ چلی جائیں. وقال ابن وہب ان یونس ان ابن شہاب اخبرتنی ہند الفراسیہ وقال عثمان بن عمر اخبرنا یونس عن الزہری حدثتنی ہند القرشیہ وقال الزبیدی اخبرنی الزہری ان ہند بنت الحارث القرشیہ اخبرته وکانت تحت معبد ابن المقدادی. زہری کہتے ہیں کہ انہیں ہند بنت الحارث القرشیہ نے بتایا، اور وہ معبد بن مقداد کی بیوی تھی. وہو حلیف بنی زہرہ، اور وہ بنی زہرہ کے حلیف تھے. وکانت تدخل علی ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کے پاس جایا کرتی تھی. کون جاتی تھی؟ یہی. وقال شعیب عن الزہری حدثتنی ہند القرشیہ وقال ابن ابی عتیق عن الزہری عن ہند الفراسیہ وقال اللیث حدثنی یحیی بن سعید حدثہ ابن شہاب عن امرأة من قریش حدثته عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ابن شہاب کہتے ہیں کہ انہوں نے قریش کی ایک عورت سے یہ بات سنی، جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی تھی. یہ صرف ایک ہی حدیث کی بہت ساری سندوں کا ذکر ہے تاکہ تقویت ہو سکے اس بات کی. باب من صلى بالناس فذكر حاجة فتخطاهم. من، جو کوئی صلى بالناس، لوگوں کو نماز پڑھائے، یعنی امام، فذكر حاجة، پھر اس کو کوئی بات یاد آ جائے، فتخطاهم، تو ان کو پھلانگتا ہوا، ان کے بیچ میں سے چیرتا ہوا ان کی صفوں کو باہر نکل جائے، تو کیا اس کی اجازت ہے؟ یعنی مثلا اگر ایک شخص آگے سے اٹھ کے پیچھے جانا چاہتا ہے جبکہ باقی سب لوگ جو ہیں وہ صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیا ان کی گردنیں پھلانگ کے جا سکتا ہے وہ؟ حدثنا محمد بن عبید قال حدثنا عیسی بن یونس ان عمر بن سعید قال اخبرنی ابن ابی ملائکتا ان اقبتا قال سلیت وراء النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینتی. اقبہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے نماز پڑھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے مدینہ میں. کون سی نماز؟ العصر، عصر کی نماز. فسلم، تو انہوں نے سلام پھیرا، فقام مسرعا، تو وہ اٹھے جلدی سے، یعنی جلدی کرتے ہوئے اٹھ گئے. فتخطا رقاب الناس، تو لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے چلے گئے. کہاں گئے؟ الى بعد حجر نسائه، اپنی کسی بیوی کے کمرے کی طرف، یعنی اپنے ازواج مطہرات میں سے کسی ایک کے گھر پہ گئے. ففزع الناس من سرعته، لوگ گھبرا گئے آپ کی اس جلدی سے، کہ آپ اچانک نماز پڑھاتے ہی سلام پھیرتے ہی، عموماً بیٹھتے ہیں لیکن بیٹھے نہیں، تیزی سے صفوں کو کراس کر کے گھر چلے گئے ہیں، ہوا کیا؟ فخرج علیہم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ ان پہ نکل آئے، واپس آ گئے.
فرأى أنهم قد أجبوا من سرعته، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ لوگ آپ کی اس جلدی سے گھبرا گئے ہیں، فقالا تو آپ نے ان کو جواب دیا. دیکھیں اب یہ فراست ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ صرف لوگوں کے فیس ایکسپریشن سے جان لیتے ہیں کہ یہ کیا سوچ رہے ہیں، اس وقت یہ کیا محسوس کر رہے ہیں. فقالا تو آپ نے فرمایا ذکرت شیئن، مجھے ایک چیز یاد آ گئی تھی، وہ چیز کیا تھی؟ من تبرن، ایک سونے کی ڈلی تھی، اندنا ہمارے پاس، فکرہت تو مجھے ناپسند ہوا، ان یحبسنی کہ یہ مجھے روک لے، فامرت بقسمتہ تو میں نے اسے تقسیم کرنے کا حکم دیا، یعنی یہ ڈلی تقسیم ہونے سے رک جائے اس چیز کو میں نے ناپسند کیا. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ نماز کے بعد امام کا رکے رہنا واجب یا لازم نہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکتے تھے اور صحابہ کرام کہتے ہیں ہمارا خیال ہے اس لیے رکتے تھے کہ عورتیں چلی جائیں، اور ایک دفعہ آپ نے اس کے خلاف عمل کیا کہ رکے نہیں، سلام پھیرتے ہی گھر میں چلے گئے اور جا کے وہ ڈلی نکال لائے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ یہ رکنا جو ہے اس کی بھی اجازت ہے، اور اگر کوئی اٹھ کے جانا چاہے فوراً تو اس کی بھی اجازت ہے. اور ایک اور بات یہ پتا چلتی ہے کہ نماز میں اگر کوئی خیال آ جائے، یعنی سوچنا اور بات ہے لیکن آ جانا کہ اوہ فلان چیز ایسے رہ گئی، اس سے نماز ٹوٹتی نہیں ہے، یعنی نماز ہو جاتی ہے. انسان ہے نا، تو انسان کے دن میں بہت سے خیالات آ جاتے ہیں، تو ان خیالات کے آنے سے نماز ٹوٹتی نہیں، ہو جاتی، لیکن ظاہر ہے کہ خشوع و خضوع کے خلاف ہے، اس لیے کوشش کرنی چاہیے ہمیں کہ ان خیالات کو ہم دور کرتے رہیں. دوسرا کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فقر جو تھا وہ اختیاری تھا. آپ کے پاس اگر مال ہوتا بھی جو آپ کی اپنی ذاتی ملکیت تھا تو آپ اسے روک کر نہیں رکھتے تھے، بلکہ فوراً ہی لوگوں کو دے دیتے، اس کو پہنچا دیتے، یعنی تقسیم کر دیا کرتے تھے. یہ ایک پسندیدہ عمل ہے، اگر ہمیں بھی توفیق ہو تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم فالتو چیزیں تو کم از کم گھر سے ضروری نکال دیں. فالتو سے مراد یہ ہے کہ مثلا کپڑے ہیں آؤٹ آف فیشن ہو گئے، پڑے ہیں، یہ سوچتے ہیں اچھا کبھی شاید دوبارہ چھوٹوں کا فیشن آ جائے پھر پہن لیں گے، اور اس آس میں ان کو لٹکائے رکھتے ہیں، الماریاں بھرے رکھتے ہیں. اسی طرح اور بھی بہت ساری چیزیں کہ انٹیکس ہو جائیں گی تو پھر تو وہ انٹیکس سب جنت میں پہنچا دیں، وہاں جا کے دیکھ لیں. مجھے کبھی یہ خیال آئے نا کہ یہ ذرا اس کو پرانی یادگار رکھ لیتے، میں کہتی کہ میں نے کوئی ہمیشہ جینا کہ یادگاریں رکھتی پھر رہی ہوں، کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا کہ مجھے یاد ہے کہ ذاتی باتیں یہاں کرنی تو نہیں چاہیے، کہ مجھے پرندوں کا بڑا شوق تھا، تو طوطا ایک دفعہ میرا مر گیا تو میں نے اس کے پر کو سنبھال کے رکھا کہ میں نے اسے ساری زندگی اپنے پاس رکھنا ہے نشانی کے طور پر کہ میرا طوطا مر گیا تھا. تو اب یہ ہے کہ جب تھوڑا انسان عقل آتی اور سمجھ آتی تو سوچتا ہے کہ طوطا مر گیا تو میں نے بھی مر جانا ہے، یہ کس کے لیے رکھا ہوا ہے. تو ایسی چیزوں کی خامخواہ ایک ہرس کر کے انسان چیزیں جمع کرتا رہتا ہے. تو اگر انسان بوقت ضرورت ان کو نکالتا رہے تو ایک اینول صفائی آپ رمضان میں ضرور کیا کریں، اور رمضان میں چونکہ ویسے بھی چیزیں نکالنے کا ثواب ہوتا ہے، تو اس وقت ایک الماریوں کا چکر اور ایک جوتے وغیرہ کپڑے اور آگے پیچھے کچن میں ہر طرف کچھ نہ کچھ دیکھا کریں، شاید کچھ ایسی چیزیں ہوں جو آپ نے کئی سالوں سے صرف دل کی تسلی کے لیے جوڑ کے رکھی ہوئی ہوں، تو ان کو تھوڑا سا جدائی کا رخ دیں. اور اگر یہ خیال آئے کہ یہ تو میں نے یادگار رکھی ہوئی ہے تو یادگاریں سب آگے پہنچا دیں، تاکہ جہاں آپ کو ہمیشہ رہنا ہے وہاں جا کے یادگاریں دیکھتے رہیں، کیونکہ جو چیز ہمارے دل کو اس سے بڑی محبت ہوتی ہے اسے جب ہم نکالتے ہیں تو اس کا عوض بہترین اور خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ کہیں اور عطا کریں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان اپنی ضرورت کی چیزیں بھی سب نکال دے کہ میں بس فقیر ہی. اچھا، بات یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چونکہ ورثہ تقسیم ہو ہی نہیں سکتا تھا، انبیاء کو تو اجازت ہی نہیں تھی کہ وہ درہم و دینار ورثے میں چھوڑیں، اور آپ نے خود بھی فرمایا کہ انا لا نورث ما ترکنا صدقہ، جو ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہی ہوتا ہے. تو بجائے اس کے آپ کے بعد وہ صدقہ کیا جاتا، آپ نے اپنی زندگی میں ہی ہر چیز صدقہ کر ڈالی. لیکن عام لوگوں کے لیے کیا حکم ہے کہ جب وہ کچھ دینا چاہیں تو اس میں اپنے بچوں کے لیے، اپنے ورثاء کے لیے بھی کچھ نہ کچھ چھوڑ دیں، کیونکہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ بجائے اس کے کہ بچے دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلائیں یا دوسروں کے محتاج ہو جائیں، اس کی نسبت یہ بہتر ہے کہ انسان اپنے بچوں کی ضرورت کے لیے کچھ نہ کچھ چھوڑ دے. اسی لیے 1/3 سے زیادہ وصیت کی اجازت نہیں دی گئی اپنے مال میں، لیکن اپنی زندگی میں اگر ایک انسان سمجھتا ہے کہ میرے بچے بھی نہیں ہیں اور بھی کوئی ایسا میرا رشتہ دار ضرورت مند نہیں، تو بجائے اس کے کہ وہ جمع کرتا رہے وہ اپنی زندگی میں ہی نکال دے، کیونکہ وہ چیز انسان اپنے ہاتھ سے دیتا، اپنی خوشی سے دیتا، وہ کہیں زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ اس کے مرنے کے بعد تو پھر وہ دوسروں کو ملنی ہی ہے، وہ کچھ غریبوں کو بھی مل جائے گی، کچھ رشتہ داروں کو بھی مل جائے گی، اس کا وہ ثواب نہیں اس صدقے کا کہ جو مرنے کے بعد ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ ہم عموماً اپنی زندگی میں قرآن نہیں پڑھتے، جب کوئی مر جاتا ہے تو ساری مخلوق کٹھی ہو کے اس کے لیے قرآن پڑھنا شروع کر دیتی، حالانکہ ہونا کیا چاہیے، قرآن اس کا فائدہ جو ہم خود زندگی میں پڑھ جائیں گے، بجائے اس کے کہ دوسرے ہمیں پڑھ کے دیں، پتہ نہیں کیا کریں کیا نہ کریں. جتنا اچھا آپ اپنے لیے پڑھ سکتے ہیں کوئی اور تو نہیں پڑھ سکتا آپ کے لیے.
پھر اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ زندگی میں تو ہم بہت سے کام جب کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نہیں میں خود کروں گا، مجھے کسی کا کروایا پسند نہیں آتا، لیکن دین کے معاملے میں ہم کیا کرتے ہیں کہ کوئی اور ہی ہمارے لیے کر دے، کہ اتنی امپورٹنس جو نہیں ہمارے دل میں اس کی. تو اسی طرح جو مال وغیرہ ہے اور جو صدقہ خیرات ہے تو ہم اس کو اس لیے نہ ٹال کے رکھیں کہ اچھا دوسرے ہمارے حصے کا کر دیں، کہ پتہ نہیں وہ کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے، اور اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ چیزیں کر دیں جو ردی ہیں اور جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ نہ کریں. تو وہ اپنے ہاتھ سے دیا ہوا ایک لقمہ بھی کہیں زیادہ افضل ہے بنسبت اس کے کہ آپ کے مرنے کے بعد مجبوراً آپ کے مال میں سے کوئی نکال کے دے. پھر اسی طرح یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں یہ رواج ہے کہ ہم خود تو کم ہی صدقہ خیرات کی طرف، حتیٰ کہ زکوٰۃ بھی نکالتے ڈرتے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے مسئلے پوچھتے رہتے ہیں کہ کسی طرح زکوٰۃ ٹل جائے. وہ کہتے ہیں جی بچوں کے نام کر دیں، کچھ اور ہیلے بہانے کہ جس سے زکوٰۃ نہ نکالنی پڑے. حالانکہ آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے یہ بات فرمائی کہ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، کہ بھول جاؤ کہ اس سے تمہاری کمی آ جائے، جو تمہاری قسمت میں ہے آپ ادھر سے نکالو گے ادھر سے اور پہنچ جائے گا، وہ خود بخود اللہ تعالیٰ اس کا راستہ کھول دے گا. اور مرتا بھی نہیں انسان جب تک کہ اپنے حصے کا کھا نہیں چکتا. ہاں یہ ہے کہ اگر اس نے ابتدائی زندگی میں ضرورت سے زیادہ کھا لیا تو پھر پچھلی زندگی میں خود بخود کٹ لگ جاتے ہیں، اور پھر بھی انسان اتنا ہی کھا سکتا ہے جو اس کی قسمت میں تھا. اس لیے دونوں چیزیں ٹھیک ہیں کہ شروع سے انسان اعتدال سے کھائے تاکہ آخر تک کھاتا رہے، نہ کہ ہر چیز پہ پابندی لگ جائے پھر. تو اسی طرح عموماً ہم خود صدقہ نہیں کرتے، لیکن جب کوئی مر جاتا ہے تو پھر آپ دیکھیں ہم دیگیں پکا پکا کے بانٹتے ہیں. زندگی میں نوکر بھوکے رہتے ہیں، ان کو کھانے کو نہیں دیتے، مرنے کے بعد کچھ اور کر رہے ہیں. تو یہ ہمارے معاشرے میں اس قسم کے سٹینڈرڈز آ گئے ہیں، ایسی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں کہ جس نے ہمیں حقیقی ضرورتوں کو پورا کرنے سے اپنی بھی اور دوسروں کی بہت دور کر دیا ہے. تو ان سٹائلز کو اور ان طریقوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات آپ کی زندگی میں بہت فخر نظر آتا ہے اور بڑی تکلیف بھی بعض اوقات ہوتی ہے کہ اچھا آپ کے پاس یہ نہیں تھا، اور اپنی سب چیزیں پھر بری بھی لگنے لگتی ہیں کہ ہم کن چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو نہیں تھا اور ہم یہ کیوں رکھ کے بیٹھے ہوئے. لیکن یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ آفر کی گئی کہ آپ چاہیں تو آپ کے لیے فلاں اور فلاں پہاڑ جو ہے وہ سونے کا کر دیا جائے، لیکن آپ نے اپنے لیے فقر کو اختیار کیا کہ میری امت میں ایسے بھی بہت سے ہوں گے کہ جن کے پاس نہیں ہوگا تو وہ یہ سوچیں گے کہ ہمارا نبی تو بہت امیر تھا، اس لیے اس کے لیے تو بڑی سہولت تھی کہ وہ یہ اور یہ کام کر لیتے، چونکہ ہمارے پاس تو وہ سب کچھ ہے نہیں، اس لیے ہمیں تو وقت ہی نہیں کہ ہم اپنے کھانے پینے کے لیے کمائی کرنے سے کچھ وقت ملے تو ہم نماز وغیرہ پڑھیں. جیسے بہت سے لوگ کہتے ہیں جی پیٹ بھرے تو نماز پڑھیں، تو نہیں بھرتا تو اس لیے ہم کام کرتے رہتے نماز نہیں پڑھ سکتے. تو اس میں ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دنیا آنے کے باوجود آپ نے اپنے لیے دوسری چیز کو زیادہ پسند کیا اور دنیا کو حت الوسع تقسیم کر دیا. لیکن وہ آپ کا خاص عمل تھا، ہمارے اور اس میں فرق ہوگا، یہ پھر یاد رکھیے. اسی طرح یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے اور قابل غور ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ اس وقت آپ کو معلوم ہوگا کہ مدینہ کے پہاڑوں میں، یہ میں نے خبر کہیں پڑی تھی، کہ اتنا سونا ہے، اتنا سونا دریافت ہوا ہے کہ اگر سعودی عرب کا سارا تیل بھی ختم ہو جائے تو بھی وہ اتنی دولت، اتنی ویلتھ موجود ہے کہ اس سب سے بھی کہیں زیادہ بڑھ کر ہے. تو مجھے وہ جب پڑھتی ہوں کہ آپ کے سامنے وہ سونا پیش کیا گیا، آپ نے اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے پسند کیا، تو مجھے یہ بات یاد آ جاتی ہے کہ اب وہ کانے اگر سونے کی وہاں پر موجود ہیں اور ان کو انکشاف ہو رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا پیش کرنا صرف ایسا ہی نہیں تھا بلکہ اس میں بھی ایک حقیقت تھی، اور آپ نے اپنے لیے نہیں اپنی بعد کی امت کے لیے، اس دور کے ہم جیسے گئے گزرے لوگوں کے لیے باعث اٹریکشن وہ چیزیں رکھ دی. لیکن بہرحال جس کے دل میں یہ ہو کہ میرا اصلی گھر وہ ہے، پھر اس کی خود بخود دلچسپی اس گھر سے کم ہو جاتی ہے اور اس گھر سے بڑھنے لگتی ہے. اور یہی کسی انسان کی عقل مندی کی نشانی ہے، عقل مند ہونے کی، کہ جس گھر میں ہمیشہ رہنا ہے اس کے سجانے کی فکر وہ زیادہ کرنے لگتا ہے بنسبت ہر چیز اس گھر کے لیے. اپنی ضروریات تو یہاں بھی پوری کی جائیں گی، لیکن وہ ایک ایسا ہوتا ہے نا کہ العفو، یعنی ضرورت سے زائد بیکار چیزیں جمع کرنے کا شوق، وہ پھر ذرا کم ہو جاتا ہے. باب الانفتال والانصراف عن الیمین والشمال. انفتال اور انصراف ہم مانا ہی ہیں کہ دائیں یا بائیں طرف پھر بیٹھنا، یعنی نماز پڑھنے کے بعد دائیں یا بائیں طرف پھر کے بیٹھ جانا یا لوٹ کے بیٹھ جانا، یہ درست ہے. یعنی ایک تو یہ ہے کہ بالکل دوسری اپوزٹ ڈائریکشن پہ منہ کر لیا جائے، یا یہ ہے کہ دائیں یا بائیں منہ موڑ لیا جائے. وکانا انس بن مالک ینفتل عن یمینہ وعن یسارہ، کہ انس بن مالک جو تھے دائیں یا بائیں دونوں طرف منہ کر لیتے تھے. ویعیب علی من یتوخا، اور اس کو عیب لگاتے تھے جو اختیاری طور پر ایک طرف منہ کر کے بیٹھے. او من یعمد الانفتال عن یمینہ، جو صرف دائیں ہی طرف مڑے. یعنی توخا کا مطلب ہوتا ہے سوچ سمجھ کر کوئی چیز اختیار کرنا، قصد کرنا. یعنی اگر کوئی شخص ارادتاً صرف دائیں طرف منہ کرتا ہے تو یہ بات درست نہیں ہے. نماز کے بعد دائیں طرف منہ موڑ کے بیٹھ جانا یا بائیں طرف موڑنا، دونوں کی اجازت ہے.
کیونکہ نماز تو ہو چکی. اب آپ دیکھیں کہ خصوصاً مسجد میں جب آپ نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو بعض اوقات آپ کے دائیں طرف کوئی آپ کی دوست ہوتی ہے, آپ نماز کے بعد اس سے کوئی ضروری بات کرنا ہوتا ہے, آپ ادھر منہ اس کی طرف کر لیتے ہیں. بعض اوقات وہ بائیں طرف ہے تو آپ کہیں نہیں اب یہ چونکہ بائیں بیٹھی ہے اس لیے جتنا بھی ضروری کام ہے ادھر تو اجازت نہیں. دین میں ایسی سختی نہیں ہے, دونوں طرف برابر ہے اور کسی بھی طرف منہ موڑا جا سکتا ہے. یعنی کہ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایسی اپنے اوپر پابندیاں اور سختیاں عائد کرنا جس کا دین میں کوئی جواز نہیں, یہ دین کو اپنے لیے پھر مصیبت بنانے والی بات ہے. حدثنا ابو الولید قال اخبرنا شعبہ عن سلیمان عن عمارة بن عمیر عن الاسود قال قال عبداللہ کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود لا یجل احدکم للشیطان شیئا من صلاته کہ نہ کرے تم میں سے کوئی ایک شیطان کے لیے کوئی حصہ اپنی نماز میں سے. یرا ان حقا علیہ کہ وہ دیکھے کہ اس پر لازم ہے اللہ ینصرف الا عن یمینہ کہ وہ صرف دائیں طرف ہی مڑے. یعنی ایسا کرنا ایک شیطانی سوچ ہے. لقد رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کثیرن بہت سے اوقات میں ینصرف عن یسارہ کہ وہ بائیں طرف سے ہو کے بیٹھتے تھے. یعنی اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ مثلا پیچھے بھی جب مڑنا ہو آپ کو, مثلا صرف دائیں نہیں منہ کر رہے یا بائیں نہیں کر رہے بلکہ جیسے آپ نے پیچھے حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے بعد آگے ہی نہیں دیکھتے رہتے تھے, منہ موڑ کے مقتدیوں کی طرف پھیر لیتے تھے, تو اس موڑنے کے دوران ضروری نہیں کہ رائٹ سائیڈ سے ہی ٹرن لے, لیفٹ سائیڈ سے بھی ٹرن لیا جا سکتا ہے. مجھے یاد ہے کچھ دن پہلے ہمارے گھر کوئی خاتون آئی تھا, ہماری بچیوں نے چائے پیش کی, چینی ڈال کے تو وہ چمچ پھیرنے لگی, معلوم نہیں اس نے اس طرح پھیرا یا اس طرح, مجھے یاد نہیں, تو انہوں نے ٹوکا اس کو کہ تم چائے میں چمچ اس طرف سے پھیرو. تو یہ اس طرح کی چیزیں اپنے اوپر پابندی کر لینا اور سختی کر لینا کہ چمچ گھمانے میں ہم یہ سوچنے بیٹھ جائیں کہ ادھر سے پھیرنی ہے ادھر سے, یہ سختی اسلام نے نہیں کی. جب نماز کے بعد گھومتے وقت دائیں یا بائیں کی کوئی قید نہیں تو چمچی گھمانے میں کیا قید ہے. اس وقت یہ سختیاں آتی ہیں جب دین ہم عقل پہ لے آتے ہیں, تو یہ چیزیں پھر شدت اور ایسی سختی پیدا کر دیتی کہ لوگ دین سے بھاگ جاتے ہیں. اب یہی چیز اگر کسی ایسے شخص کو ٹوکا جائے کہ جس کو ویسے ہی دین نہیں پتا, تو وہ تو ڈر جائے گا دین سے کہ اچھا دین یہ ہے جو مجھے چمچ بھی آسانی سے نہیں گھمانے دیتا. اور ایک چیز مستحب ہے, مثلا کوئی بھی کام دائیں طرف سے شروع کرنا مستحب ہے, پسندیدہ ہے, لیکن اگر کسی مجبوری کی وجہ سے یا بھول گیا انسان اور دائیں کی وجہ بائیں سے شروع کر بیٹھا تو اس میں ایسی ریجیڈیٹی جو ہے وہ ناپسندیدہ ہے. ٹھیک ہے آپ ایک افضل چیز کو اختیار کریں لیکن بہت تکلف اس چیز کو اختیار نہ کریں. باب ما جاء فی الثوم النی کچا تھوم کھانے کے بارے میں. نئی کہتے ہیں کچا. والبصل اور پیاز. والکراس یہ پیاز ہی کی طرح سے ایک ہوتا ہے سبزی جس کو اردو میں تو گندنا کہتے ہیں, کسی نے کہا کہ یہ ساگ کی قسم ہے یا ہو سکتا ہے کہ وہ لیک ہو, میں کچھ کہہ نہیں سکتی, لیکن بہرحال اس کی بھی سمیل ہوتی ہے اور اس کو کچا کھا کے مسجد میں آنے سے منع کیا گیا ہے. وقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم من اکل الثوم اب البسل من الجوع جس نے تھوم اور پیاز بھوک کے مارے کھا لیا. اب بھی بہت سے غریب بےچارے پیاز کے ساتھ روٹی لگا کے کھا لیتے ہیں. او غیر ہی یا اس کے علاوہ یعنی ویسے ہی کھا لیا. فلا یقربن مسجدنا تو ہماری مسجد کے پاس نہ آئے. یعنی کچا پیاز اور تھوم کھا کے مسجد میں کوئی نہ آئے. کیوں؟ اس لیے کہ منہ سے ایسی سمیل آتی ہے جس سے فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی ہے اور نمازیوں کو بھی اذیت ہوتی. اس سے آپ دیکھیں کہ اجتماعی عبادت اور اللہ کا نام جس محفل میں لیا جائے وہاں پر پاک صاف ہونا اور اس میں نہ صرف یہ کہ منہ کے اندر سے سمیل نہیں آنی چاہیے بلکہ کپڑوں سے بھی سمیل نہیں آنی چاہیے. کیونکہ بعض لوگ جب پیاز وغیرہ کچا کھاتے ہیں تو ان کے پسینے میں بھی بہت شدید سٹرونگ قسم کی بو آ جاتی ہے جس سے دوسروں کو اذیت ہوتی ہے, اور ایسی محفلوں میں جہاں فرشتے ہوتے ہیں فرشتے رہ نہیں سکتے وہاں اور اس سے بے برکتی ہو جاتی ہے, اور جو لوگ پاس بیٹھے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی بڑی اذیت ہوتی. بعض اوقات لوگ شادیوں کے کپڑے بہت ہیوی بنوا کے ان کو گرمیوں سردیوں کی شادیوں پہ پہن کے بغیر دھوئے رکھے چلے جاتے ہیں, اس صورت میں بھی بڑا تکلیف دہ ہو جاتا ہے کیونکہ وہ بھی ایک بڑی گیدرنگز ہوتی ہیں. تو بجائے اس کے کہ ہم بہت اوپر اتنا کچھ لگوا لیں کہ پھر اس کو دھونا اور وہ سب مصیبت ہو جائے, تو ذرا ہلکا ہی ہاتھ رکھیں کہ طہارت اور صفائی اور پاکیزگی جو ہے اس کا بھی اہتمام ہو. کیونکہ اصل حسن جو ہے وہ انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے. لباس تو ایک مصنوعی چیز ہے, ٹھیک ہے اس کا اہتمام, لیکن حدود کے اندر رہ کے کرنا چاہیے. حدثنا مسدد قال حدثنا یحیٰ عن عبید اللہ قال حدثنی نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فی غزوة خیبر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر میں فرمایا من اکل من ہذہ الشجرہ کہ جس نے اس درخت سے کھایا یعنی الثوم یعنی تھوم فلا یقربن مسجدنا تو ایسا شخص ہماری مسجد میں نہ آئے.
اور مسجد میں نہ آنا رحمت سے دور رہنا ہے، تو رحمت سے دور رہنے کی بجائے ایسے کام سے دور رہنا چاہیے جو ہمیں رحمت سے دور کر دے. حدثنا عبید اللہ ابن محمد قال حدثنا ابو عاصم قال اخبرنا ابن جریج قال اخبرنی عطا قال سمعت جابر ابن عبداللہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اکل من هذه الشجرة يريد ثوم فلا يغشانا في مسجدنا، کہ جو اس تھوم میں سے کچھ کھائے تو وہ ہماری مسجد میں نہ آئے. یغشانا، یغشا کا مطلب ڈھانپنا، یعنی وہ نہ آئے کہ وہ آ کے جگہ مل کے بیٹھ جائے اور لوگوں کو اذیت دیتا رہے. قلت ما یعنی بھی، میں نے پوچھا آپ کا کیا مطلب تھا. قال ما اراہ یعنی الا نی اہو، کہ میرے خیال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب تھا کہ کچا تھوم، کیونکہ پکنے کے بعد اس میں وہ سٹرونگ سمیل نہیں رہتی. وقال مخلد ابن یزید ان ابن جریج الا نتنہو، نتن کہتے ہیں بدبو کو، یعنی آپ کی مراد تھی کہ ایسی حالت میں تھوم نہ کھایا جائے کہ جس کے بعد منہ سے سمیل آتی ہو، یا کھانے کے بعد اگر انسان اوپر سے کوئی ایسی چیز کھا لیتا ہے جس سے اس کی سمیل ختم ہو جائے تو پھر کوئی حرج نہیں. وقال احمد ابن صالح ان ابن وہب اتی ببدر قال ابن وہب یعنی طبقا فیہ خضرات، کہ آپ کے سامنے ایک تھال لایا گیا. بدر کا معنی تھال ہے، بدر اصل میں کہتے ہیں نا گول بڑے چاند کو، تو وہ جو گول سینی ہوتی ہے یا گول تھال ہوتا ہے اس کو بھی بدر کہا جاتا ہے. قال ابن وہب یعنی طبقن یعنی بڑا تھال، فیہ خضرات جس میں سبزیاں ہوں یعنی ہری سبزیاں، خضر کہتے ہیں ہری سبزی کو، یعنی مراد ہے کچی سبزی. ولم یذکر اللیث و ابو صفوان ان یونس قصۃ القدر فلا ادری ہوا من قول الزہری او فی الحدیث. یہاں پر قدر کا لفظ ہے، قدر کا مطلب ہوتا ہے ہنڈیا. اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ لیث اور ابو سفیان نے یونس سے ہانڈی کا قصہ نہیں بیان کیا، امام بخاری نے یا سعید یا ابن وہب نے کہا، میں نہیں جانتا کہ یہ زہری کا کلام ہے یا حدیث میں داخل ہے، یعنی جو آخری بات کی گئی. حدثنا سعید ابن عفیر قال حدثنا ابن وہب ان یونس ان ابن شہاب زعم عطاء ان جابر ابن عبداللہ زعم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اکل ثوما او بصلا، جس نے تھوم یا پیاز کھایا، فلیعتزلنا، اسے چاہیے کہ ہم سے الگ رہے، او فلیعتزل مسجدنا، یا ہماری مسجد سے الگ رہے، او لیقعد فی بیتی، اور چاہیے گھر میں بیٹھ جائے. وان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتی بقدر فیہ خضرات، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ہنڈیا لائی گئی جس میں سبزیاں تھیں. من بقول، بقل کہتے ہیں ساگ، ساگ کی قسم جو ہوتی ہے، بقلہا وقصائہا، جو قرآن میں بھی آتا ہے. فوجد لہا ریحن، تو آپ نے ان سبزیوں میں ایک سمیل پائی، ریح ہوا جس میں بدبو ہو. فسأل، تو آپ نے پوچھا، فأخبر بما فیہا من البقول، تو آپ کو بتایا گیا جو بھی اس میں سبزیاں تھیں. فقال، تو آپ نے فرمایا، قربوہا الى بعض اصحابہ کان معہ، تو آپ نے فرمایا کہ اس کو فلان فلان صحابی کو جو آپ کے ساتھ تھے اس کو دے دو، یعنی ان کے پاس کر دو، یعنی آپ نے خود نہیں کھایا. فلما رآہ کرہ اکلہا، پھر جب آپ نے دیکھا کہ وہ بھی اس کو کھانا ناپسند کر رہے ہیں، قال، آپ نے فرمایا، کل کھا لو، فإنی اناجی من لا تناجی، کیونکہ میں تو اس سے سرگوشیاں کرتا ہوں جس سے تم سرگوشی نہیں کرتے، یعنی میرا اور تمہارا معاملہ مختلف ہے. یہاں یہ واضح نہیں کیا گیا، تو اس کے بعض نے کہا کہ فرشتے بھی مراد ہو سکتے ہیں، اور فرشتے اس جگہ پر نہیں آتے جہاں پر ایسی کوئی چیز ہو، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں فرشتوں سے بات کرتا ہوں، یعنی سرگوشی کرتا ہوں، تو اس لیے مجھے ایسی چیزیں کھانا منع ہے، تم لوگ اس کو کھا سکتے ہو. کہا جاتا ہے کہ یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب آپ حضرت ایوب انصاری کے گھر میں تشریف فرما تھے اور ان کے کھانے میں لہسن تھا، تو آپ نے یہ بتانے کے لیے کہ یہ کھانا حرام نہیں ہے، اس لیے آپ نے کسی اور کو کہا تم کھا لو، تاکہ اگر آپ اسے نہ کھاتے اور کسی صحابی کو بھی کھانے نہ دیتے تو جس سے کیا پتا چلتا کہ یہ کھانا ہی منع ہے. تو ترکاریوں میں سے، سبزیوں میں سے کوئی چیز ایسی نہیں کہ جو کھانی منع ہو. وقال احمد بن صالح بعد حدیث یونس عن ابن شہاب وهو يثبت قول یونس حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث ان عبد العزیز قال سأل رجل انس، ایک شخص نے حضرت انس سے پوچھا، ما سمعت نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الصوم، تھوم کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا. فقال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا تھا، من اکل من هذه الشجره، جس نے اس درخت سے کھایا، فلا يقربنا او لا يصلين معنا، تو وہ ہمارے قریب نہ آئے یا ہمارے ساتھ نہ نماز پڑھے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث أن أقيل أن ابن شهاب قال أخبرني أروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ذات ليلة من جوف الليل فصلى في المسجد. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن آدھی رات کو نکلے اور آپ نے مسجد میں نماز پڑھی. فصلى رجال بصلاتی. یہ کون سی نماز ہے جو آدھی رات پڑھی جا رہی ہے؟ یعنی آدھی رات کے بعد وہ یعنی تہجد کی نماز مراد ہے. کہ آپ نے یہ تہجد کی نماز جو تھی یہ کہاں جا کے پڑھی؟ مسجد میں پڑھی. فصلى رجال بصلاتی ہی. تو لوگوں نے بھی آپ کے پیچھے آ کے جماعت سے پڑھ لی. یہ ہماری تراویوں کے لیے جماعت کا سبب جو پیدا کرنا تھا. یعنی لوگوں نے پیچھے آ کے تہجد آپ سے جماعت کے ساتھ پڑھ لیے. فاصبح الناس فتحدثوا. صبح ہوئی تو لوگوں نے ذکر کیا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اپنے کسی خیر کے کام کا اگر لوگوں کے سامنے ذکر کر دیا جائے کہ ان کے اندر بھی شوق پیدا ہو جائے تو اس سے منع نہیں کیا گیا. لیکن اگر کوئی شخص ریاکاری کے لیے کر رہا ہے جی میں نے آج تہجد پڑھے اور یہ ہوا اور وہ تو اس سے کیا ہوگا؟ وہ اجر ضائع ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کسی کے سامنے اس لیے ذکر کرتے ہیں کہ اس کو بھی دیکھ کے شوق آ جائے تو ایسے کرنے کی اجازت ہے. اب جن لوگوں نے حضور کے ساتھ تہجد پڑھے تھے وہ بڑے خوش ہوئے اور انہوں نے اپنی اس نیکی کو دن کو کیا کیا؟ لوگوں کو بتایا. اس لیے نہیں بتایا کہ وہ ہم بڑے نیک ہو گئے ہیں اور تم نلائک لوگ ہو کہ تمہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ حضور نے تہجد پڑھے تھے. یہ نیت کے فرق سے عمل کے اجر میں فرق ہو جائے گا. اب کیا ہوتا ہے؟ فجتما اکثر منہم فصلوا معه. اگلی رات جن کو پتا چلتا وہ سارے بھی آ جاتے ہیں, وہ بھی آپ کے ساتھ نماز پڑھ لیتے ہیں. فاصبح الناس فتحدث. اب یہ لوگ پھر صبح اٹھ کے اوروں کو بتاتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں. فکثر اہل المسجد من الليلۃ الثالثہ. تیسری رات کو مسجد بھر جاتی ہے, بہت کثرت سے لوگ اس میں جمع ہو جاتے ہیں. فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصلوا بصلاته. آپ نکلتے ہیں اور ان کو نماز پڑھاتے ہیں. فلما کانت الليلۃ الرابعہ. جب چوتھی رات ہوئی عجز المسجد عن اہلہ. مسجد عاجز آ گئی اپنے آنے والوں سے, یعنی جگہ ہی نہ رہی, اتنے زیادہ لوگ کٹھے ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ آپ آئے ہی نہیں. کیوں؟ آپ کو پتا تھا کہ اگر یہ اسی طرح سلسلہ جاری رہا تو کہیں یہ نماز فرض نہ ہو جائے. کہ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں, اچھا یہ جو آپ پورا مہینہ تراویح پڑھتے ہیں تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے آپ نے پورا مہینہ پڑھی تھی؟ شاید وہ عذر یہ ڈھونڈنا چاہتے ہیں کہ اچھا اگر ہم بھی کبھی کبھی چھوڑ دیں تو ہماری بھی گنجائش نکلتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ سارا مہینہ تو آپ نے نہیں پڑھی. کیوں نہیں پڑھی؟ اس وجہ سے کہ کہیں لوگوں پہ فرض نہ ہو جائے. لیکن یہ کہہ کے منع بھی نہیں کیا کہ لوگوں پڑھنا مت, منع تو نہیں کیا. لوگوں کا شوق دیکھ کر آپ نے ان کو مشقت سے بچایا, لیکن ان کو منع نہیں کیا, ان پہ انکار نہیں کیا, ناپسند نہیں کیا. اسی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر با جماعت اہتمام کر دیا کہ اب وہ خطرہ نہیں رہا کہ لوگوں پہ فرض ہو جائے گی, کیونکہ وہی تو بند ہو گئی. اس لیے وہ بدعت نہیں ایجاد کی تھی حضرت عمر نے, بلکہ اس کی دلیل ملتی تھی سنت سے کہ آپ نے تین راتیں پڑھائیں اور پھر اس لیے روک دیا کہ فرض نہ ہو, اگر ہم اب یہ کریں تو وہ خطرہ نہیں, اس لیے ہم یہ کام کر سکتے ہیں. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کب نکلے؟ حتی خرج لصلاۃ الصبح. انتظار کرتے رہے لوگ, آپ بھی نہیں نکلے اور صبح کی نماز کے وقت آپ باہر آئے. فلما قد الفجر. جب آپ نے فجر پڑھ لی, اقبل علی الناس, لوگوں کی طرف توجہ فرمائی. فتشہد, تشہد پڑھا. ثم قال, پھر کہا, اما بعد فانه لم یخف علی مکانکم. کہ لوگوں, مجھ پہ تمہاری حالت چھپی ہوئی نہیں تھی, مجھے پتا تھا تم لوگ ہو. لیکنی خشیت, میں جان بوجھ کے نہیں آیا. کیوں؟ کیونکہ میں ڈر رہا تھا. ان تفرد علیکم, کہ تم پہ یہ نماز فرض ہو جائے گی. فتعجزوا عنہا, پھر تم اس کو پورا کرنے سے عاجز آ جاؤ گے. یعنی اب آپ دیکھیں, ذرا سوچیں, اگر تہجد فرض ہوتی تو ہم میں سے کتنے لوگ یہ فرض ادا کرتے؟ فجر تو پڑھنا مشکل ہے, تہجد کون کون پڑھتا سوائے جس پہ اللہ رحم کرے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کا بڑا خیال تھا, بڑے مہربان تھے ہمارے لیے کہ ہمیں ناروا مشقتوں میں نہیں ڈالا. لیکن ہم نالائق پھر بھی کہتے ہیں دین بڑا مشکل ہے. اتنی آسانیاں دینے کے باوجود پھر تو ایسے لوگ جو ہیں ان کے لیے کھانا کھانا بھی مشکل ہے, کیونکہ کھانے کے لیے بھی تو چمچ اٹھانا ہی پڑتا ہے نا, اور منہ ہلانا پڑتا ہے. تو پھر تو ہر چیز مشکل ہے, دنیا میں کوئی بھی کام کیے بغیر نہیں ہوتا. تو اس لیے دین کے بھی کچھ کام ہمیں کر کے ہی نصیب ہوتے ہیں, اور ان کو مشکل نہیں سمجھنا چاہیے. اگر عادت ہو جائے تو کچھ مشکل نہیں رہتی کوئی چیز. تابعہ یونس, اسے یونس نے بھی روایت کیا ہے. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال اخبرنی عروہ عن ابی حمید الساعدی انہ اخبرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قام عشیۃ بعد الصلاۃ فتشہد. اس روایت میں کیا آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد کھڑے ہوئے.
فتشہد اور آپ نے تشہد پڑھا. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ خطبے کے الفاظ ہوتے ہیں جس میں تشہد بھی آتا ہے. وَأَسْنَا عَلَى اللَّهِ اور حمد و سنا کی اللہ تعالیٰ کی. بِمَا هُوَ أَهْلُهُ یعنی جو اللہ کو لائق ہے کہ اس کی حمد و سنا کی جائے. ثُمَّ قَالَ پھر آپ نے فرمایا اَمَّا بَعَد اور امام بخاری اس اَمَّا بَعَد کے لیے یہ ساری حدیث لے آئے ہیں یہاں پھر. تابعه ابو معاویہ و ابو اسامہ ان ہشام ان ابیہ ان ابی حمید ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اما بعد و تابعه العدنی ان سفیان فی اما بعد. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب ان الزہری قال حدثنی علی بن الحسین ان المسور بن مخرمتا قال قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسمعته ہی نتشہد یقول اما بعد تابعه الزبیدی ان الزہری. گزر چکی حدیث پہلے. حدثنا اسماعیل بن ابان قال حدثنا ابن الغسیل قال حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھ گئے. وکانا آخر مجلس جلسہ اور یہ آخری مجلس تھی جس میں آپ بیٹھے تھے. یہ آپ کی آخری مرتبہ تھی جو آپ منبر پہ تشریف لائے تھے. کیسے آئے تھے؟ متعطفا لپیٹے ہوئے ملحفتا على منكبه اپنے کندھوں پہ چادر کو ڈالے ہوئے. قد عصب تحقیق باندھ رکھا تھا رأسہ اپنا سر بعصابت ایک پٹی کے ساتھ دسمت چکنی یعنی تیل زہر لگایا ہوگا دھویا نہیں ہوگا اور جو کپڑا آپ نے سر پہ باندھا ہوا تھا وہ چکنا ہو چکا تھا یا تھوڑا میلا ہو چکا تھا. فحمد اللہ تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی. وأثنى علیہ ثم قال پھر فرمایا ایہ الناس الیہ اے لوگو میری طرف آؤ. فصابوا الیہ تو لوگ آپ کی طرف پلٹے. ثم قال پھر فرمایا اما بعد اس سے کیا پتا چلتا کہ اما بعد خطاب شروع کرنے سے پہلے بولنا چاہیے ویسے نہیں. فان هذا الحي من الانصار يقلون کہ لوگوں یہ انصار کے لوگ کم ہونا شروع ہو جائیں گے. ويكثر الناس اور دوسرے لوگ زیادہ ہو جائیں گے. فمن ولي شيئا من امه محمد صلى الله عليه وسلم تو جو کوئی سپرد کیا گیا کوئی چیز امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں سے یعنی حکومت دیا گیا وہ لیا والی بنایا گیا. فاستطاع ان يضر فيه احدا او ينفع فيه احدا تو پھر کیا کرے؟ پھر وہ استطاعت رکھے کہ وہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت میں یعنی اس کی حکومت میں کسی کو بھی کوئی نفع یا نقصان دے سکتا ہو. فلیقبل من محسنهم تو اس کو کیا کرنا چاہیے کہ قبول کر لے اپنے محسن میں سے. وَيَتَجَاوَزَنْ مُسِئِهِمْ اور تجاوز کر لے ان کی برائی کرنے والے میں سے. مراد اس سے کیا ہے اس حدیث سے؟ نمبر ایک تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ ارشاد جب فرمایا تو آپ نے یہ خطبہ بیٹھ کے دیا. ٹھیک, اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ پیچھے پڑ چکے نا کھڑے ہو کے دینا, یہاں کیا پتہ چلتا ہے؟ بیٹھ کے بھی دیا جا سکتا ہے. دوسری بات یہ کہ خطبہ دیتے ہوئے اگر سر پہ کوئی کپڑا امام کے بندہ ہے یا سر درد ہے یا کوئی اس کے جسم پہ ایسی چیز ہے جو عام حالات میں نہیں ہوتی تو اس کی اجازت ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے بارے میں فرمایا کہ اب تو بہت ہیں بعد میں یہ کم ہو جائیں گے, اس کا کیا معنی ہے؟ ایک معنی تو یہ ہو سکتا ہے کہ آہستہ آہستہ انصار دنیا سے رخصت ہو جائیں گے. دوسرا معنی کیا ہو سکتا ہے کہ انصار جیسے کام کرنے والے دنیا میں کم ہو جائیں گے. یعنی انصار نے کیا کیا تھا؟ مکہ سے آنے والوں کو مہاجرین کو پناہ دی تھی, تو اب ایسی پناہیں دینے والے اور مدد کرنے والے لوگ جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے. اور کیا بات پتہ چلتی ہے؟ کہ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کوئی کچھ حکومت پیدا کرے جس کی وجہ سے کسی کو نفع اور نقصان پہنچا سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ انصار کے نیک لوگوں کی نیکی منظور کرے اور ان کی برائی سے درگزر کرے. مراد یہ ہے کہ میرے بعد جو بھی کوئی امیر آئے گا وہ کیا کرے؟ یہ محسن لوگ ہیں انصار, تو ان سے اگر کوئی بھلائی ہو جائے تو اس کی قدردانی کرے, اور اگر ان سے کوئی برائی ہو جائے تو ان سے درگزر کرے. یعنی ایک طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کر رہے ہیں امت کو. کیوں؟ پیچھے بھی آپ کتاب الایمان میں پڑھ چکے ہیں نا کہ ان کی محبت ایمان کا حصہ ہے. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ جو آپ پر کوئی بھی احسان کرتا آپ اس کے احسان کو زندگی بھر یاد رکھتے اور اس کا بہتر طریقے سے جواب دیتے. تو انصار نے جو آپ اور آپ کے ساتھیوں پر احسان کیا تھا اس کے سلے میں آپ سب باقی رہنے والوں کو تلقین کر رہے ہیں کہ جیسے میں ان کے احسان کا جواب بھلائی سے دیتا تھا اور ان کی خطاؤں سے درگزر کرتا تھا تم بھی ان کے ساتھ یہی معاملہ کرنا. باب القعدۃ بین الخطبتین دو خطبوں کے درمیان بیٹھ جانا تھوڑی دیر کے لیے. یوم الجمعہ جمعہ کے دن. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبید اللہ ابن عمر ان نافع ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب خطبتین یقعد بینہما. حدیث میں کیا آ رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن دو خطبے پڑھتے اور دو کے درمیان تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاتے تھے.
باب الاستماع الى الخطبة يوم الجمعة، جمعہ کے دن خطبے کو غور سے سننا. استماع کا معنی ہوتا ہے غور سے سننا، توجہ سے سننا، کان لگا کے سننا. حدثنا آدم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن ابي عبد الله الاغر عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا كان يوم الجمعة، کہ جب جمعہ کا دن ہوتا ہے، وقفت الملائكة على باب المسجد يكتبون الاول فالاول ومثل المهجر، مهجر کا معنی جلدی آنے والا، دوپہر کو جلدی آنے والا، حجیرہ اور حاجرہ کا لفظ آپ پڑھ چکے ہیں. كمثل الذي يهدي بدنة ثم كالذي يهدي بقرة ثم كبشا ثم دجاجة ثم بيضة فإذا خرج الإمام طووا صحفهم ويستمعون الذكر. يستمعون الذكر سے باب کا معنی آ رہا ہے کہ پیچھے چکے حدیث گزر چکی اس لیے سارا ترجمہ نہیں کیا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو شروع میں لوگ آتے ہیں ان کے تو 1, 2, 3, 4, 5 نمبر ان کو دے دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد فرشتے کیا کرتے ہیں جب زیادہ لوگ آنے لگتے ہیں، رجسٹر بند کر کے خطبہ سننے لگتے ہیں. تو ہمیں کیا کہا گیا کہ اگر فرشتے خطبہ سن رہے ہیں تو تمہارے لیے تو ویسے ہی خطبہ ہے، اور چونکہ خطبہ نماز کا حصہ ہے جمعے کے دن، اس لیے تم بھی اس کو غور سے سنو. یعنی اگر فرشتے غور کر رہے ہیں تو تمہیں بھی ان کی پیروی کرنی چاہیے. باب اذا رأى الامام رجلا جاء وهو يخطب امره ان يصلي ركعتين. اب خطبے میں ویسے تو غور سے سننا چاہیے، لیکن کیا کچھ کیا جا سکتا ہے کہ جو اس کی حرمت کو پامال نہیں کرے گا. مثلا نمبر ایک، کہ انسان خطبہ ہوتے ہوئے بھی مسجد کے دو نفل پڑھ لے. یعنی مثلا انسان مسجد میں گیا ہے، امام خطبہ شروع کر چکا ہے، اب وہ کیا کرے؟ سب کچھ چھوڑ کے صرف بیٹھ کے سننے لگ جائے؟ نہیں، وہ دو نفل جو مسجد میں داخل ہونے کے ہیں وہ پڑھ کے پھر آ کے خطبہ سنے، اس کی اجازت ہے. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم، ایک شخص آیا جس کا نام سلیق غطفانی تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب الناس یوم الجمعہ، جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے. فقالا، تو آپ نے فرمایا صلیت یا فلان. خطبہ چھوڑ کے آپ نے اس شخص کو جو آ کے چپ کر کے بیٹھ گیا تھا پوچھا کہ اے فلان، نماز پڑھ لی تو نے؟ قال لا، اس نے کہا نہیں. قال، فرمایا قم فرقا، اٹھو اور نماز پڑھ لو. فرقا یہاں نماز پڑھنے کے لیے ہے، اور مسلم کی روایت میں آتا ہے کہ ہلکی پھلکی دو رکعتیں پڑھ لو، یہاں صرف نماز پڑھنے کا آیا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ خطبے کے دوران ضروری بات امام اپنی بات کو روک کے کسی کو کہہ سکتا ہے. باب من جاء والامام يخطب صلى ركعتين خفيفتين، خطبہ ہو رہا اور کوئی مسجد آئے تو دو ہلکی پھلکی رکعتیں پڑھ لے. حدثنا علی بن عبد الله قال حدثنا سفیان عن عمرو سمع جابر قال دخل رجل يوم الجمعه والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال صليت؟ قال لا. قال فصلي ركعتين. اوپر اور یہ بات ایک ہی ہے، لیکن اوپر ام فرقا کا لفظ ہے اور یہاں فصلی رکعتین. باب رفع الیدین فی الخطبہ، خطبے کے دوران ہاتھوں کو اٹھا لینا. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زید عن عبد العزیز بن صہیب عن انس وعن یونس عن ثابت عن انس قال بینما النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب یوم جمعہ. حضرت انس کہتے ہیں کہ اس دوران کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. اسقام رجلن، کے ایک شخص کھڑا ہو گیا. فقالا، کہنے لگا یا رسول اللہ ہلاک القراع، ہلاک ہو گئے گھوڑے، وہلاک الشاع، اور ہلاک ہو گئی بکریاں، شات کی جمع. فدع اللہ ان یسقینا، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بارش دیں، یعنی ہمیں پلا دیں. فمد یدیہ، تو آپ نے خطبے کے دوران کیا کیا؟ اپنے ہاتھوں کو پھیلایا. ودعا، اور دعا کی. یعنی خطبے کے دوران جب دعا کرنے لگے انسان تو ہاتھ اٹھا سکتا ہے، یہاں ہاتھ کا پھیلانا یہی پھیلانا ہے، نعرے لگانے والے ہاتھ نہیں. باب الاستسقاء فی الخطبۃ یوم الجمعہ، جمعہ کے دن خطبہ میں پانی کی دعا کرنا، یعنی بارش کی دعا مانگنا خطبہ کے دوران، کیونکہ اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں. آپ پیچھے پڑ چکے ہیں کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ہوتی ہے کہ جس میں فوری طور پر وہ چیز قبول ہو جاتی ہے جو انسان مانگتا ہے. حدثنا ابراہیم بن المنذر قال حدثنا ولید بن مسلم الاوزعی قال حدثنا ابو عمرو قال حدثني اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه انا انس بن مالك قال اصابت الناس سنت، پہنچا لوگوں کو قحط. سنت قحط، علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. فبین النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب، اس اسنا میں کہ آپ خطبہ کہہ رہے تھے. فی یوم جمعہ، جمعہ کے دن. قام عرابی فقال، ایک بدو اٹھا اور کہنے لگا یا رسول اللہ ہلک المال وجاء العیال، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہلاک ہو گیا مال، مال سے مراد مویشی ہیں، وجاء اور بھوکے ہو گئے، العیال بال بچے، یعنی قحط پڑ گیا. فدع اللہ لنا، آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا کیجیے. فرفع یدیہ، تو آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا. وما نرى فی السماء قزعۃ، اور ہم نے آسمان میں ایک بادل بھی نہ دیکھا تھا، یعنی جب آپ دعا کر رہے تھے تو آسمان بالکل صاف تھا. ف
فوالذي نفسي بيده، پس قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ما ودعهما، نہ رکھا آپ نے ان دونوں ہاتھوں کو، حتى سار الصحاب امثال الجبال، یہاں تک کہ امڑ آئے، سارا کا مطلب ہے ابھرنا، امڑ آئے بادل، امثال الجبال پہاڑوں جیسے، یعنی بڑے بڑے بادل اٹھنا شروع ہو گئے. ثم لم ينزل عن منبره، پھر ابھی نہ اترے تھے آپ اپنے منبر سے، حتى رأيت المطر، یہاں تک کہ میں نے دیکھا بارش کو، يتحادر على لحيته، کہ آپ کی داڑھی مبارک سے بھی پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، یعنی اتنا برسا بادل کہ آپ سارے بھیگ گئے اور چہرہ اتنا بھیگ گیا کہ بارش کے قطرے آپ کے چہرے سے ٹپک رہے تھے. صلی اللہ علیہ وسلم، فمطرنا یومنا ذالکا، تو بارش دیے گئے ہم اپنے اس دن، ومن الغد، اور اس کے بعد اگلے دن، وبعد الغد، اور اس سے اگلے دن، والذی یلیہ حتی الجمعہ، اور اس دن تک کہ جمعہ آ گیا، یعنی جمعہ سے جمعہ تک بارش ہوتی رہی، الجمعۃ الاخرى، یعنی دوسرے جمعہ تک. فقام ذلک الاعرابی، اب یہی عربی پھر کھڑا ہو جاتا ہے. او قال غیرہ، یا کوئی اور تھا، فقال، کہتا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تہدم البناء وغرق المال، گھر گر گئے، ہدم ہو گئے اور مال غرق ہو گیا، یعنی مویشی اب ڈوبنے لگے ہیں. فدع اللہ لنا، آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا کیجئے. فرفع یدیہ، آپ نے پھر ہاتھ اٹھائے، فقال، اللہم حوالینا ولا علینا، اے اللہ ہمارے ارد گرد اور ہمارے اوپر نہیں. بہت بارش ہو رہی ہو تو اذانیں دینے کی بجائے یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم، اے اللہ، حوالینا، ہمارے آس پاس کے علاقوں میں بارش برسا، ولا علینا، اور ہمارے اوپر نہیں. فما یشیر بیدہ الى ناحیۃ من الصحاب، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ اشارہ کرتے اپنے ہاتھ کے ساتھ کسی بھی بادل کے کونے کی طرف، الا انفرجت، مگر وہ ہٹ جاتا، یعنی آپ جب دعا مانگتے تو جس بادل کی طرف بھی آپ اشارہ کرتے وہ چھٹنے لگ جاتا. وسارت المدینہ مثل الجوبتی، اور ہو گیا مدینہ گول دائرے کی طرح. وسال الوادی قنات شہرن، اور قنات کا نالا جو ہے وہ بہتا رہا شہرن، ایک مہینے تک. ولم یجی احد من ناحیت، اور کوئی ایسا نہ ہوا کہ جو آ رہا ہو آس پاس کے علاقوں سے، الا حدث بالجود، مگر اس نے بارش کی بات کی، یعنی اب مدینے سے بادل چھٹ گئے، گول دائرے کی طرح مدینہ بن گیا اور سارے بادل کناروں پہ چلے گئے، تو باہر کے علاقوں سے جو بھی آتا ہو کہتا کہ ان پہ بارش ہو رہی ہے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس دعا کو قبول فرمایا، پہلے بارش برسانے کی اور پھر بارش کو آس پاس لے جانے کی. باب الانصات یوم الجمعتی، خاموش رہنا جمعہ کے دن. والامام یخطبو، اس اسنا میں کہ امام خطبہ دے رہا ہو. واذا قال لصاحبه، اور جب وہ اپنے ساتھی سے کہے، انصت، چپ ہو جا، فقد لغا، تو گویا اس نے لغو بات کی، یعنی اتنی خاموشی ضروری ہے کہ دوسرے کو یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ چپ ہو جاؤ. وقال سلمان عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور سلمان فارسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، ینصت اذا تکلم الامام، کہ امام جب خطبہ شروع کرے تو اس وقت چپ رہے، یعنی اگر خطبہ ابھی شروع نہیں ہوا تو بات کی جا سکتی ہے، لیکن جب شروع ہو جائے تو پھر خاموشی ضروری ہے. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث عن عقیل قال اخبرنی ابن شہاب قال اخبرنی سعید بن المسیب ان ابا ہریرہ اخبرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا قلت لصاحبک یوم الجمعہ، جب تم نے جمعہ کے دن اپنے دوست یا ساتھی یا پاس بیٹھنے والے سے کہا، انصت، چپ ہو جا، والامام یخطب، حالانکہ امام خطبہ دے رہا ہو، فقد لغوت، تو تم نے بھی لغو بات کہی، یعنی خطبے کے دوران اگر کوئی بولے تو اسے اشارے سے چپ کرانا چاہیے، بول کے چپ نہیں کرانا چاہیے، کیونکہ اگر ہر شخص دوسرے کو یہی کہے چپ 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 تو اس کا ایک اور شور اٹھے گا. باب الساعۃ التی فی یوم الجمعۃ، اس ایک گھڑی کا موقع کہ جو جمعے کے دن ہوتی ہے، یا وہ کون سی گھڑی ہوتی ہے جو بڑی قبولیت کی ہے. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن کا ذکر فرمایا، فقال فيه ساعة، تو آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اس دن ایک گھڑی ہوتی ہے، لا يوافقها عبد مسلم، تو نہیں موافقت کرتا اس گھڑی کی ایک مسلمان بندہ، وهو قائم، اور وہ کھڑا ہوتا ہے یعنی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، یسلی، نماز پڑھتے ہوئے، یسأل اللہ تعالی شیئن، اللہ سے وہ سوال کرتا، الا آتاہ ایاہ، مگر وہ اس کو عطا کر دیتا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز کی حالت میں بھی اگر دل میں انسان کچھ مانگ لیتا ہے اللہ سے تو اس پر حرج نہیں ہے، کیونکہ اللہ ہی سے وہ بھی ایک تعلق ہے. وہ اشارہ بیدہ یقللھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کر کے بتایا کہ وہ تھوڑی سی ہے، یعنی چھوٹی سی گھڑی ہے، لمبا وقت نہیں ہوتا، بس وہ آتی اور چلی جاتی. اس وقت اگر کسی کو مانگنے کی توفیق ہو جائے، یعنی اس دل کا اللہ کی طرف مائل ہونا اور اس گھڑی کا آنا اکٹھے ہو جائیں، تو وہ فوراً وہ جو سن لی جاتی.
پھر آپ کہیں گے کہ وہ گھڑی کون سی؟ تو یہ دراصل پوری اس نماز میں خشوع خضوع اور اللہ سے تعلق جوڑے رکھنے کی طرف اشارہ ہے کہ انسان پھر اگر حریص ہوگا کہ مجھے وہ گھڑی مل جائے تو وہ پھر غافل نہیں ہوگا، پھر سارا وقت وہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف مائل رہے گا. اور اس میں پھر بہت سی روایات کے مطابق کچھ اختلاف ہو گیا لوگوں میں. بعض کہتے ہیں کہ یہ امام کے منبر پر بیٹھنے سے شروع ہوتی ہے، بعض کہتے ہیں کہ نماز پوری ہونے پہ ختم ہو جاتی ہے، کسی نے کہا کہ جمعہ کی آخری وقت ہے، کسی نے کہا کہ اب نہیں ہوتی یہ اٹھا لی گئی، بعض نے کہا کہ سال میں ایک جمعہ میں آتی ہے، جبکہ اصل اور راجح بات اسی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ وہ نماز کے دوران ہوتی ہے اور نماز شروع ہو جاتی خطبے کے شروع ہونے سے ہی. تو کیا مراد ہے کہ جب سے خطبہ شروع اور جب تک سلام نہ پھیر لیا جائے اس وقت تک توجہ زیادہ سے زیادہ یکسوئی اور خشوع خضوع دل میں باقی رہنا چاہیے، اور باتیں سوچنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑنا چاہیے. باب اذا نفر الناس عن الامام فی صلاۃ الجمعۃ فصلاۃ الامام ومن بقی جائزۃ. اذا جب نفر چل پڑے الناس لوگ عن الامام امام سے ہٹ کے فی صلاۃ الجمعۃ جمعہ کی نماز میں، یعنی جمعہ ہو رہا ہے اور کچھ لوگ خطبہ سن کے چل پڑے، فصلاۃ الامام ومن بقی جائزۃ تو امام کی نماز اور جو باقی ہیں وہاں وہ جائز ہے. مثلا اگر کچھ لوگ آئے مسافر تھے، خطبہ ہو رہا تھا، انہوں نے سوچا چلے ہم بھی خطبہ سن لیتے ہیں، وہ بیٹھ کے سنتے رہے پھر اس کے بعد چلے گئے، تو کیا ان کے جانے سے باقی لوگوں کی نماز میں تو نہیں کوئی اثر ہوگا؟ نہیں، وہ ہو جائے گی. یا اسی طرح وہ جو سورۃ جمعہ میں جس واقعے کا ذکر آتا ہے وہ واقعہ بھی یہاں آئے گا کہ اس سے باقیوں کی نماز پہ کوئی اثر نہیں پڑا، جو گیا وہی گیا، اسی نے کچھ کھویا باقیوں نے نہیں. حدثنا معاویہ بن عمرو قال حدثنا زائدہ عن حسین عن سالم بن ابی الجعدی قال حدثنا جابر بن عبد اللہ قال بینما نحن نصلی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس اسلام کے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے، اس اقبلت کے آگے عیرن ایک قافلہ، اور عیر آپ کو معلوم ہے کہ وہ اونٹ جس پر گندم لدی ہوئی ہو، غلہ لادے قافلہ پہنچ گیا، تحمل طعاماً جو کھانا اٹھائے ہوئے تھا یعنی غلہ، فلتفتوا الیہا لوگ اس کی طرف مائل ہو گئے، حتی ما بقی ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم الا 12 رجلا سب چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف 12 لوگ باقی بچے. فنزلت هذه الايه تو یہ آیت اتری، واذا راوا تجارتاً او لهوا انفضوا الیہا وتركوك قائما. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب وہ کوئی تجارت کا مال یا کوئی لہو لعب دیکھتے ہیں اس کی طرف چلے جاتے ہیں، دوڑ پڑتے ہیں اور آپ کو کھڑے ہی چھوڑ جاتے ہیں. اصل میں کہا یہ جاتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کا قافلہ تھا، مدینے میں قحط تھا، لوگ بڑے پریشان تھے، اور جب غلہ آتا تو جو لوگ پہلے پہنچ جاتے وہ لے لیتے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے ہاں آٹے کا بحران جب تھا تو اس میں لوگ کس طرح اس پہ ٹوٹے پڑتے تھے کہ ٹرک لوٹ لیتے تھے اور اسی طرح کے بہت سے کام کرتے. تو اس میں ایسے ہی جب مدینہ میں مشکل وقت تھا تو لوگ فوراً وہاں پہنچ جایا کرتے تھے. تو اس موقع پہ کیا بتایا گیا کہ اگر کوئی نماز کی حالت میں یا خطبے کی حالت میں تو ان لوگوں کو نہیں جانا چاہیے. تو وہ چونکہ ابھی ابتدائی دن تھے، مسلمانوں کی ابھی پوری طرح تربیت نہیں ہوئی تھی، پھر آپ دیکھیں کہ انسان ہی تھے اور انسانوں سے خطا ہو جایا کرتی. بعض اوقات لوگ کسی شخص کی ایک غلطی یا ایک رویہ یا کوئی چیز دیکھ کے بہت بد دل ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اچھا یہ قرآن پڑھے ہوئے لوگ ہیں، ان سے تو اس طرح کی توقع ہم کر ہی نہیں سکتے. جی قرآن پڑھ کے کوئی فرشتہ نہیں بن جاتا، قرآن پڑھ کے اگر عمل میں تبدیلی آتی تو پھر بھی انسان انسان ہی ہوتا ہے، اور گاہے بگاہے کوئی نہ کوئی غلطی انسان سے ہو ہی جاتی، اور کسی ایک غلطی کو کسی ایک موقع پر انسان کی ایک کمزوری کو دیکھ کر اس کی ساری زندگی کے عمل پہ پانی نہیں پھیرنا چاہیے اور اس کی ساری کوششوں کو رائے گاہ نہیں سمجھنا چاہیے. انسان ہے، بس غلطی ہو جاتی ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا چاہیے. اور بعض اوقات لوگ کہتے ہیں اچھا اگر یہ قرآن پڑھ کے ایسا تو ہم تو چھوڑتے ہیں قرآن پڑھنا، تو آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ اگر کسی نے غلطی کی اور اس کی غلطی کی وجہ سے آپ غلطی کر رہے ہیں تو آپ میں اور اس میں فرق کیا رہ گیا؟ اس نے پڑھ کے گنوایا اور آپ نے پڑھا ہی نہیں. تو ہمیں کسی کی غلطی کی وجہ سے اور کسی کے قصور کی وجہ سے اپنی نیکی کو نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ پھر ہماری بدبختی ہوگی کہ اگر ہم کسی کے رویے سے مایوس ہو کر کوئی اچھا کام کرنا چھوڑ دیں. تو اب یہ دیکھیں کہ صحابہ کرام جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں کے سامنے تھے، آپ پہ اپنی جان مال ہر چیز قربان کرنے والے تھے، لیکن انسان انسان ہے نا، بھوک انسان کو مجبور کر دیتی ہے، انسانی ضروریات انسان کو پریشان کر دیتی ہیں. تو ایسی حالت میں اگر کسی سے کوئی انسان ہونے کے ناطے کمزوری یا کوتاہی ہو جائے تو اس کو پکڑ کے بیٹھ نہیں جانا چاہیے، اس کو معاف کر دینا چاہیے، ان چیزوں سے درگزر کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کر سکتے تھے کہ ان کو ڈانٹ ڈپٹ کے واپس بلاتے یا کچھ کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی وحی کا انتظار کیا کہ اب اس معاملے میں معلوم نہیں کیا فیصلہ آتا ہے، اور بڑی شدید قسم کی وحی آئی. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی وہاں نہ رہتا اور حضور اکیلے رہ جاتے تو مدینے کی وادی آگ سے بہ پڑتی، یعنی آگ بھر جاتی اس میں، اتنا شدید ان پہ اس کا عذاب آتا، یعنی غلطی غلطی ہی تھی.
اور بعض غلطیاں انسان کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتی ہیں، رسوا کر دیتی ہیں، اس کی ساری نیکی پہ پانی پھر جاتا ہے۔ لیکن بہرحال انسان انسان ہے، جب توبہ کر لیتا ہے اور آئندہ سے وہ نہ کرنے کا عزم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف بھی کر دیتے ہیں اور اس کے لیے آسانی بھی پیدا کر دیتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو انسان کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے اور انسانوں کو انسان سمجھنا چاہیے، فرشتے نہیں۔ باب الصلاۃ بعد الجمعۃ وقبلہا، باب جمعہ سے پہلے اور بعد میں سنت پڑھنا۔ حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، قبل الظهر رکعتين، ظہر سے پہلے دو رکعتیں، و بعدها رکعتين، اس کے بعد دو رکعتیں، و بعد المغرب رکعتين، مغرب کے بعد دو رکعتیں، فی بیتہ اپنے گھر میں، و بعد العشاء رکعتين، اور عشاء کے بعد دو رکعتیں، وکان لا یصلی بعد الجمعاتی، اور آپ نماز نہ پڑھتے تھے جمعہ کے بعد، حتی ینصرف، یہاں تک کہ آپ لوٹ جاتے یعنی اپنے گھر میں، فیصلی رکعتین، پھر وہاں دو رکعتیں نماز ادا کرتے تھے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ چار بھی پڑھنا درست ہے اور دو دو بھی، اور یہاں پر آپ کی دو دو رکعتوں کا کب ذکر ہے؟ ظہر سے پہلے، ظہر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، یعنی چار فرض کے بعد جو دو دو ہیں وہ مراد ہیں، اور جمعہ کے بعد، اور آپ اکثر یہ سنتیں اپنے گھر میں جا کے پڑھتے تھے۔ باب قول اللہ عز و جل فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، باب اللہ تعالیٰ کا فرمانا کہ جب جمعہ کی نماز ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جمعے کے دن نماز کے بعد، عبادت کے بعد، دنیا کے کام کاج کرنا منع نہیں ہے۔ حدثنا سعید بن ابی مریم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حازم عن سهل بن سعد قال كانت فينا امرأة تجعل على اربعاء في مزرعة لها سلقا، حضرت سهل بن سعد کہتے ہیں، كانت تھی، فينا ہمارے درمیان، امرأة ایک عورت، تجعل وہ بناتی تھی، على اربعاء، اربعاء یہاں مراد ہے وہ نالیاں، فی مزرعة جو کھیت میں تھی، لها اس کے، سلقا چکندر، یعنی تجعل على اربعاء في مزرعة لها سلقا، یعنی اپنے کھیت کی نالیوں پہ چکندر بوتی تھی۔ مراد یہ ہے کہ نالی وہ پانی گزرتا ہے نا اس سے، جسے کھال بھی بولتے ہیں، تو اس کے کنارے چونکہ پانی قریب ہوتا ہے تو اس لیے سبزیاں اور اس طرح کی چیزیں بو دی جاتی ہیں کہ جن کو عموماً ذرا زیادہ پانی چاہیے ہوتا ہے، تو وہ چکندر بولیا کرتی تھی ان خاص جگہوں پہ۔ فکانت اذا کان یوم الجمعہ، تھی تو پھر جب جمعہ کا دن ہوتا، تنز او نکالتی، اصولا جڑے، السلقی چکندر کی، فتج الو تو رکھتی ان کو، فی قدر ہنڈیا میں، سما تج الو پھر ڈال دیتی، علیہ اس پر، قبضتن ایک مٹھی، من شعیر آٹے کی، تطحنها جس کو وہ خود پیستی تھی، فتکونو تو ہو جاتی، اصول السلق چکندر کی جڑیں، ارکہو اس کی بوٹیاں، یعنی وہ بوٹیوں کی جگہ ہو جاتی، وکنا ننصرف من صلاۃ الجمعہ اور ہم جمعہ کی نماز پڑھ کے واپس آتے، فنسلم علیہا ہم اس کو سلام کرتے، فتقرب ذلک الطعام تو وہ ہمیں کھانا قریب کرتی، الینا طرف ہمارے، فنلعقہ تو ہم اس کو چاٹ جاتے، وکنا نتمنا اور ہم تمنا کیا کرتے تھے، یوم الجمعہ لطعامہا ذالکا جمعہ کے دن کی اس کے اس کھانے کی وجہ سے۔ اس حدیث سے بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ عورت کھیت میں کام کر سکتی ہے، یعنی کھیتی باڑی اگرچہ اس پہ فرض نہیں، لیکن اگر کوئی عورت اپنے گارڈن میں سبزیاں اگاتی ہے یا اپنے کسی ایسے کھیت میں، تو اس کو اگانے میں ثواب ہوگا، کیونکہ جو بھی شخص اپنے ہاتھ سے کوئی چیز اگاتا ہے اور اس اگانے سے کوئی انسان، جانور، پرند، چرند کوئی چیز بھی کھا جاتی ہے تو وہ اگانے والے کے لیے صدقہ لکھا جاتا ہے۔ ایک بات تو یہ پتا چلی ہمیں کہ عورت بھی اگا سکتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عورت کو اپنے ہاتھ کی کمائی سے صدقہ کرنا چاہیے، یعنی کچھ ایسے کام بھی کر لینے چاہیے کہ جس سے وہ اس کے اپنے خاص پیسے ہوں اور اس میں سے وہ صدقہ کرے۔ یعنی وہ یہ بھی تو کر سکتی تھی جو اس کے شوہر کا کھیت ہوتا اس میں سے اٹھا لاتی اور پکا کے دیتی، یہ بھی ثواب کا کام تھا، لیکن اس عورت نے کیا چاہا کہ اپنے ہاتھ سے خود محنت کر کے، خود کوشش کر کے، مال کما کے پھر اس کو خرچ کرے۔ پھر آپ دیکھیں کہ وہ یہ بھی کر سکتی تھی کہ وہ جب صحابہ کرام گزرتے تو ایک ایک جڑ پکڑا دیتی، یہ لو گھر جاؤ اپنی بیویوں کو کہو پکا کے کھلائیں تمہیں، نہیں وہ خود پکا کے دیتی۔ اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ کھانا پکا کے کسی کو کھلانا جو ہے یہ بھی ثواب کے کاموں میں سے ایک کام ہے۔ جو عورتیں کھانا پکاتی ہیں وہ کبھی یہ نہ سمجھا کریں کہ وہ حقیر کام کر رہی ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں عموماً گھر کے کام کرنے سے عورت بری معلوم ہوتی ہے، اگر وہ گھر سے باہر جا کے کوئی کام کرتی ہے تو اس کی زیادہ قدر ہوتی ہے، اور جو بیچاریاں گھر میں لگی رہتی ہیں عموماً کہتے ہیں یہ اپنے آپ کو ضائع کر رہی ہیں۔
تو گھر میں بھی کام کرنا ضائع کرنا نہیں، ہاں اگر صلاحیت زیادہ ہے تو گھر کا کام کر کے کچھ اور بھی کر لینا چاہیے. عورت یہ نہ کہے کہ چونکہ میرے پہ فرض نہیں اس لیے میں نہیں کرتی، نفل نماز کو اس لیے نہ پڑھے کہ فرض نہیں اس لیے میں نفل نہیں پڑھتی. نہیں، جب موقع ملے جس خیر اور بھلائی کے کام کا انسان وہ کر لے. پھر کیا پتا چلتا ہے کہ ایک عورت جو ہے وہ کھانا پکا کے صحابہ کرام کو دے رہی ہے جو ان کی رشتہ دار نہیں ہے، جو ان کی محرم نہیں ہے. یعنی ایک عورت کے ہاتھ کا پکایا ہوا کھانا غیر محرم کھا سکتے ہیں. اسی طرح ایک عورت جو ہے وہ کھانا پکا کے اگر یہ یہاں بیچتی تو بیچ بھی سکتی تھی. مثلا اگر کسی ریسٹورانٹ میں کوئی عورت پکاتی ہے یا اس نے ریسٹورانٹ کھولا ہوا ہے اور وہ پکا کے بزنس کر رہی ہے، دے رہی ہے، دلوا رہی ہے، تو اس کو اجازت ہے. یعنی اسلام اس کام کی اجازت دیتا ہے. پھر اسی طرح کیا پتا چلتا ہے کہ صحابہ کرام جھوٹا تکلف نہیں کرتے تھے جیسے جھوٹ ہماری زندگیوں میں داخل ہو گیا کہ ہم نے اپنی ضرورتوں کو بھی جھوٹ کی نظر کر دیا کہ بھوک بھی لگی ہو تو کہتے ہیں جی نہیں شکریہ ہم نہیں کھاتے. نہیں، وہ اپنی کس طرح کھلے جذبات کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم کھاتے تھے، اتنا کھاتے تھے کہ برتن چاٹ جاتے تھے. نل آکو انگلیاں چاٹنا بھی اور برتن چاٹنا بھی مراد ہے اس سے. اور پھر ساتھ یہ بھی نہیں کہتے کہ ہمیں تو ہائے شرم آتی ہے، کیسے مانگے، کیا کریں. وہ کہتے کہ ہم تو انتظار کرتے تھے کہ جمعہ کب آئے گا اور پھر ہم وہ کھانا کھائیں گے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی خود دعوت دے کہ آؤ کھا لو تو کھانے میں حرج نہیں ہے. مانگنا منع ہے، مانگنا برا ہے، لیکن ضرورت کے تحت انسان مانگ بھی سکتا ہے، دوسرے کو اپنی ضرورت بتا بھی سکتا ہے. لیکن اگر کوئی خود آفر کر رہا ہے کہ آؤ کھانا کھا لو تو اس صورت میں کھانا کھانے سے انکار نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ ہمارے ہاں تو اس کو بھی عیب سمجھا جاتا ہے کہ ہم فلاں کے گھر سے کیوں کھائیں یا اس کے گھر میں کیوں جائیں. تو یہ اس طرح کے عیب اور آر اور تکبر جو ہے وہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے. بلکہ اگر کوئی چھوٹی موٹی چیز بھی آفر کر دے، اب یہ کہ بیچاری کے پاس گوشت نہیں تھا لیکن سبزی تھی، تو سبزی کا سوپ کس طرح بناتی تھی کہ سبزی اس میں موٹی موٹی ہوتی تھی اور اس میں آٹا ڈال کے اس کے شوربے کو گھنا کر لیتی. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ شوربہ ہوتا اور ساتھ اس میں جو جڑیں تھی وہ یوں محسوس ہوتی جیسے ہم بوٹی کھا رہے ہوں، اور وہ اس کو شوق سے کھایا کرتے تھے. تو یعنی ایک حدیث میں بہت ساری حکمت کی باتیں ہیں، لیکن افسوس کہ یہ سارے طریقے ہم سے بالکل ختم ہو کے رہ گئے. اور امام بخاری یہ حدیث کس لیے لائے ہیں کہ جب نماز پڑھ چکو تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو. اگر فضل سے مراد یہاں کیا ہے، وہ عورت کا پکا پکایا کھانا آفر کرنا، تو یہ فضل ہے، اس کو انسان کھا سکتا ہے، لے سکتا ہے، اور اسے اللہ کا فضل سمجھ کے لے لینا چاہیے. اور اس میں آتا نا ایک حدیث میں جیسے کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے کچھ دیا تو آپ نے اس کو لینے سے انکار کیا، تو آپ نے کہا کہ نہیں انکار نہ کرو، جب بغیر مانگے تمہارے پاس کوئی چیز خود آ جائے تو فخذ ہو، اس کو لے لو، فتمول ہو، اس کو اپنا مال سمجھو، لیکن بغیر اجازت نہیں لینی چاہیے. اور مانگ کے ہاتھ پھیلا کے بھیک مانگنا جو ہے وہ ناپسندیدہ ہے. لیکن اگر کوئی چیز اللہ کی رحمت یا فضل کا حصہ ہے تو اس میں جھوٹا تکلف جو ہے وہ ناجائز ہے. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا ابن ابي حازم عن ابيه عن سهل بهذا وقال ما كنا نقيل ولا نتغدى الا بعد الجمعة. صحابہ کرام کیا کہتے ہیں کہ ہم کیلولہ نہیں کرتے تھے اور کھانا نہیں کھاتے تھے مگر جمعے کی نماز پڑھ کے. یعنی جمعے کے دن جمعہ پڑھ کے کھانا اور کیلولہ ہونا چاہیے، اور عام دنوں میں جیسے گرمی وغیرہ ہے تو کھانا کھا کے تھوڑا آرام کر کے بھی ظہر کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. باب القائلۃ بعد الجمعہ، جمعہ کے بعد قیلولہ کرنا. حدثنا محمد بن عقبۃ الشیبانی قال حدثنا ابو اسحاق الفزاری عن حمید قال سمعت انس یقول کنا نبکر الی الجمعۃ ثم نقیل. حضرت انس کہتے ہیں کہ ہم جمعہ جلدی پڑھتے، نبکر بکرا کہتے ہیں نا صبح کو، جلدی پڑھتے تھے ثم نقیل پھر قیلولہ کرتے تھے. حدثنا سعید بن ابی مریم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حازم عن سهل قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعه ثم تكون القائله، کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ پڑھتے پھر قیلولہ کیا کرتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابواب صلاة الخوف، خوف کی نماز کا بیان. وقول اللہ تعالی، اللہ تعالی کا فرمان ہے، آیت ہے قرآن پاک کی، واذا ضربتم في الارض، جب تم زمین میں سفر کرو، فلیس علیکم جناح، تو تم پر کوئی گناہ نہیں، ان تقصروا من الصلاۃ، کہ نماز کو کم کر لو، قصر پڑھو، ان خفتم، اگر تمہیں ڈر ہو، ان یفتنکم الذین کفروا، کہ فتنے میں ڈال دیں گے تم کو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، کیونکہ کافر تو تمہارے کھلے دشمن ہیں. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد اللہ تعالیٰ کا کہ جب آپ ان کے درمیان موجود ہوں تو کیا کریں، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، آپ ان کے لیے نماز قائم کریں، یعنی جماعت سے پڑھائیں.
فلتقم طائفة منهم، اور چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے معاك آپ کے ساتھ، وليأخذوا أسلحتهم، اور چاہیے کہ وہ نماز میں بھی اپنا اسلحہ اٹھا کے رکھیں. فإذا سجدوا، پھر جب وہ سجدہ کر لیں، فليكونوا من ورائكم، تو وہ تمہارے پیچھے آ جائیں. ولتأتي طائفة أخرى، اور چاہیے کہ دوسرا گروہ آ جائے. لم يصلوا، جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی، فليصلوا معك، تو وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھ لیں. وليأخذوا حذرهم، چاہیے کہ احتیاط لیے رہیں. وأسلحتهم، اور اسلحہ اٹھائے رکھیں. ود الذين كفروا، کافر چاہتے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ لو تغفلونا، کاش تم غافل ہو جاؤ. ان اسلحتكم، اپنے اسلحے سے. وامتعتكم، اور اپنے ساز و سامان سے. فتيميلون عليكم ميلة واحدة، پھر تم پر جھپٹ پڑیں، یک بارگی جھپٹنا. ولا جناح عليكم، اور تم پہ کوئی گناہ نہیں. ان كان بكم اذم من مطر، کہ اگر بارش کی وجہ سے تمہیں کوئی تکلیف ہو. او كنتم مرضى، یا تم بیمار ہو. ان تدعوا اسلحتكم، کہ اپنا اسلحہ ایک طرف رکھ دو. یعنی جنگ میں ہر حال میں اٹھائے رکھنا فرض نہیں، اگر بوجہ مجبوری اسلحہ نہ اٹھا کے چل پھر سکو، پھسلن کا ڈر ہو، بیمار ہو کہ اٹھائی نہیں پا رہے، تو اسلحہ اتارنے میں بھی گناہ نہیں ہے. یہ اس لیے بات کی گئی کہ پیچھے گزرا نا کہ نماز میں بھی اسلحہ اٹھا کے رکھو، تو اس سے شبہ پڑ گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر نماز میں اٹھانا اتنا لازم ہے تو ہر حال میں ہی اٹھانا چاہیے. فرمایا نہیں، عذر کی وجہ سے نہ بھی اٹھاؤ تو معاف ہے. وخذوا حذرکم، لیکن پھر بھی احتیاط رکھو. ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا، بے شک اللہ نے کافروں کے لیے خوار کرنے والا رسوا کن عذاب مہیا کر رکھا ہے. تو اکثر علماء کے نزدیک یہ آیت جو ہے یہ سفر میں قصر کرنے کے بارے میں ہے. کہ شروع میں جیسے آتا ہے نا کہ جب تم زمین میں چلو تو کوئی غرض نہیں کہ نماز قصر کر لو. ان خفتم، خاص طور پر اگر تمہیں ڈر ہو، دشمن کا خوف ہو، تو اس لیے بعض نے کہا نہیں یہ صرف دشمن کے خوف کے وقت، اور بعض نے کہا نہیں سفر بھی اور دشمن کا خوف دونوں چیزوں میں قصر ہو سکتی ہے. لیکن بعض لوگ آج بھی یہ کہتے ہیں ویسا ہی جیسے حضرت عبداللہ بن عمر سے کہا گیا کہ ہم قرآن میں تو کہیں قصر کا ذکر نہیں پاتے مسافر کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو وہی کرتے ہیں جو ہم نے اپنے پیغمبر کو کرتے ہوئے دیکھا. یعنی اگر قرآن میں تم سمجھتے ہو کہ یہ آیت جو ہے یہ عام مسافر کے لیے نہیں بلکہ صلاۃ خوف کی نماز ہے یہاں، تو ہم نے اپنے حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عام سفر میں جو کہ خوف کے علاوہ بھی ہوتا تھا اس میں بھی قصر کرتے ہوئے دیکھا، اس لیے ہم قصر کرتے ہیں. جس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف جنگ کی حالت میں قصر نہیں بلکہ عام حالات میں بھی مسافر قصر کر سکتا ہے. اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو یہ سعادت نصیب تھی کہ ہر چیز میں سنت کے اتباع میں سب سے آگے ہوتے. اب احادیث ہیں. حدثنا ابو الیمانی قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال سألته هل صلى النبي صلى الله عليه وسلم يعني صلاة الخوف. شعيب کہتے ہیں کہ میں نے زہری سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوف کی نماز پڑھا کرتے تھے، کیونکہ قرآن میں جو ذکر آیا کیا آپ نے واقعی ایسے کیا. قال، تو انہوں نے جواب دیا. کس نے جواب دیا؟ زہری نے. اخبرني سالم ان عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہما قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ میں گیا. قبل نجد، نجد کی طرف، تہامہ اور یمن سے لے کے عراق اور شام تک کا علاقہ. فوازین العدو، تو ہم نے مقابلہ کیا یا سامنے آئے دشمنوں کے. یہ جو نجد کی طرف ہوا تھا نا، یہ غزوہ ذات الرقاع تھا. فصاففنا لہم، پھر ہم نے ان کے لیے صفیں باندھ دی. یعنی دشمن کے سامنے جب ہم آئے تو ہم نے صفیں باندھ لی. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. یصلی لنا، نماز پڑھا رہے تھے ہم کو. فقامت طائفۃ معہ، تو ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا. تصلی، نماز پڑھ رہا تھا. واقبلت طائفۃ، اور سامنے آ گیا ایک گروہ. علی العدو، دشمن کے. یعنی پورا لشکر دو حصوں میں بٹ گیا، ایک حصہ دشمن کے مقابلے پہ آ گیا اور دوسرا نماز پڑھنے لگ گیا. ورقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور رکوع کر لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. بمن ساتھ، اس کے جو معہ آپ کے ساتھ تھا. وسجد سجدتین، اور آپ نے دو سجدے کیے. یعنی سب لوگوں نے دو سجدے کیے. ثم انصرفوا، پھر یہ لوگ چل دیے. کہاں؟ دشمن کے سامنے. مکانت طائفۃ التی، اس گروہ کی جگہ پر. لم تصلی، جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی تھی. فجاؤ، پھر وہ آ گئے. کون آ گئے؟ وہ دوسرے جو ابھی نماز جنہوں نے نہیں پڑھی تھی. فرقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہم رکعتن، تو آپ نے ان لوگوں کو ایک رکعت نماز پڑھائی. وسجد سجدتین، دو سجدے کیے. ثم سلم، پھر آپ نے سلام پھیر دیا. فقام کل واحد منہم، تو ان میں سے ہر ایک خود کھڑا ہوا. فرقع لنفسی رکعتن، تو انہوں نے اپنے لیے ایک ایک رکعت پڑھ لی. وسجد سجدتین، اور دو دو سجدے کیے. یعنی کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام تھے، آپ نے دونوں رکعتیں ایک ہی اس پہ پڑھی، لیکن صحابہ کرام دو حصوں میں بٹ گئے.
ہر حصے کو ایک ایک رکعت جماعت سے ملی اور ایک ایک رکعت انہوں نے خود پڑھی. اور یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب جنگ ہو نہ رہی ہو پھر تو ایسی نماز پڑھی جا سکتی ہے، لیکن اگر جنگ ہو رہی ہو اور اس وقت حالات خطرناک ہو تو پھر نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اس وقت نماز چھوڑی بھی جا سکتی ہے، جیسا کہ جنگ خندق کے موقع پہ ہم دیکھتے ہیں. باب صلاۃ الخوف رجالاً ورکباناً راجلاً قائماً، خوف کی نماز پیدل اور سوار ہو کر، یعنی دونوں حالتوں میں پڑھی جا سکتی ہے، چلتے چلتے بھی اور اونٹوں یا گھوڑوں پہ بیٹھ کے بھی. راجل کا مطلب ہوتا ہے قائم، کھڑے ہو کر پاؤں پر، رجل پاؤں کو کہتے ہیں نا. حدثنا سعید بن یحیٰ ابن سعید القرشی قال حدثنی ابی قال حدثنا ابن جریج عن موسی بن عقبہ عن نافع عن ابن عمر نحو من قول مجاہد اذا اختلطوا قیاما، جب مل جل جائیں کھڑے ہو کر. وزاد ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم وان کانوا اکثر من ذالک، اور اگر وہ اس سے زیادہ ہوں، یعنی کافر بہت زیادہ ہوں اور مسلمان جو ہیں وہ کم ہوں اور صفیں بنانے کی مہلت نہ ہو، ظاہر ہے کہ اگر کم لوگ ہوں گے، آدھے آدھے ہوں گے، تو کیا ہوگا؟ دشمن کے مقابلے میں تھوڑے لوگ رہ جائیں گے. تو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے، کس طرح نماز ادا کرنی چاہیے؟ سب کو چلتے چلتے ہی نماز پڑھ لینی چاہیے، اس میں پھر دو گروہوں میں نہیں بٹنا چاہیے. یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صلاۃ الخوف جو ہے وہ کئی قسم پہ پڑھی جا سکتی ہے. فَلْيُصَلُّوا قِيَامًا وَرُكْبَانًا، تو انہیں چاہیے کہ وہ کھڑے اور سواری کے ساتھ نماز پڑھ لیں. بَابٌ يَحْرُسُ بَعْدُهُمْ بَعْدًا فِي صَلَاةِ الْخَوْفِ، خوف کی نماز میں حفاظت کرے ان میں سے باز باز کی. يَحْرُسُ حَيْرِ سِين کا مطلب ہوتا ہے چوکیداری کرنا، حارس اسی سے ہے. حدثنا حیوت بن شریح قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبیدی عن الزہری عن عبید اللہ بن عبداللہ بن عطبتا عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام الناس معہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے. فکبر، تو آپ نے تکبیر کہی. وکبروا معہ، اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ تکبیر کہی. ورکع ورکع اناس منہم، آپ نے رکوع کیا اور لوگوں نے آپ کے ساتھ رکوع کیا. ثم سجد وسجدوا معہ، پھر آپ نے سجدہ کیا اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ سجدہ کیا. ثم قام للثانیہ، تھی پھر آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے. فقام الذین سجدوا معہ وحرسوا اخوانہم، تو جن لوگوں نے آپ کے ساتھ سجدہ کر لیا تھا، یعنی ایک رکعت پڑھ لی تھی، وہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اپنے بھائیوں کی حفاظت کی، یعنی وہ نگرانی کرنے پہ کھڑے ہو گئے. واتت الطائفۃ الاخرى، اور دوسرا گروہ آ گیا. فرکعوا، انہوں نے رکوع کیا. وسجدوا معہ والناس کلہم فی صلاۃ، اور لوگوں نے آپ کے ساتھ سجدہ کیا اور سارے کے سارے لوگ جو تھے وہ نماز کی حالت میں تھے. ولکن یحرس بعضهم بعضا، لیکن ان میں سے بعض بعض کی نگرانی کر رہے تھے، یعنی نماز کی حالت میں ہی. باب الصلاۃ عند مناہزۃ الحصون، نماز مناہزہ، مناہزہ کا معنی چڑھنا، نہزہ کا مطلب ہوتا اٹھنا، چڑھائی. الحصون قلعوں پر، یعنی قلعے جب فتح ہو رہے ہوں اور عین گھمسان کی جنگ ہو اور نتیجہ نکلنے ہی والا ہو اور نماز کا وقت جا رہا ہو، تو کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت پہلے قلعے فتح کر لینے چاہیے، نماز بعد میں پڑھ لینی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ فتح شکست میں بدل جائے. مراد یہ ہے. ولقاء العدو، اور دشمن سے ملاقات کے وقت، کہ بالکل دشمن سامنے کھڑا ہے اور اس وقت اگر دشمن سے بچے گا نہیں انسان اور نماز شروع کر دے گا اور اس نے بولنا بھی نہیں اور اس نے ہتھیار بھی نہیں اٹھا کے مقابلہ کرنا، تو اس صورت میں اپنے آپ کو ختم کر دے گا، تو اس کی اجازت نہیں، پھر نماز چھوڑ دے گا اور اپنی حفاظت کرے گا. وقال الاوزاعی، اوزاعی نے کہا ان کان تہیہ الفتح، کہ جب تیار ہو فتح، تہیہ مہیا ہو، یعنی فتح ہونے ہی والی ہو. ولم یقدروا علی الصلاۃ، اور وہ نماز پر قدرت نہ پائیں، یعنی نماز کا موقع ہی نہیں، مہلت ہی نہیں. صلوا ایماء، اشارے سے نماز پڑھ لیں. کل امرئ لنفسی، ہر شخص خود نماز اپنی پڑھ لینی، جماعت نہ کریں پھر. فإن لم يقدروا على الإيماء، اور اگر اشارے پر بھی قدرت نہ رکھتے ہوں، یعنی اشارے سے بھی نماز نہ پڑھ سکیں، اخر الصلاۃ، تو نماز میں تاخیر کر دیں. حتی ينكشف القتال، یہاں تک کہ ختم ہو جائے لڑائی. او یأمنوا، یا امن ہو جائے. فیصلوا رکعتین، تو پھر دو رکعت نماز پڑھیں گے. فإن لم يقدروا، پھر اگر نہ وہ قدرت پائیں. صلوا رکعتن و سجدتین، تو ایک رکعت پڑھیں گے اور دو سجدے. فإن لم یقدروا، پھر اگر نہ انہیں قدرت ہو. فلا یجزیہم التکبیر، اور نہ ان کو کافی ہو تکبیر. ویؤخرونہا حتی امنوا، اور اس کو تاخیر کر لیں یہاں تک کہ امن ہو جائے. یعنی صرف پھر اللہ اکبر کہہ دینا کافی نہیں ہے، نماز پڑھنی ہوگی اور نماز پھر لیٹ کر کے پڑھ لیں. مراد یہ ہے. وبہ قال مکھول، مکھول کی بھی یہی رائے ہے. وقال انس، اور انس کہتے ہیں حضرت عند مناہزت حصن تسترا، حضرت انس کہتے ہیں کہ میں حاضر تھا تستر کا قلعہ فتح کرنے کے موقع پر.
قلعے پر چڑھائی کے موقع پر تسترے کے علاقے کا نام ہے احواز کے شہروں میں سے ایک ہے. حضرت عمر کی خلافت میں 20 ہجری میں یہ شہر فتح ہوا تھا اور حضرت انس وہاں پر شریک تھے. وقت کیا تھا؟ عند اداءۃ الفجر، فجر کا وقت تھا، صبح سویرے کا وقت تھا، نماز کا وقت تھا. واشتد اشتغال القتال، اور شدید ہو گیا لڑائی کا کارزار یا میدان جنگ جو تھا وہ شدت پکڑ گیا. فلم یقدروا علی الصلاۃ، تو آپ نے قدرت نہ پائی کس پر؟ نماز پر. کس نے؟ حضرت انس نے. فلم نصلی، ہم نے نماز نہ پڑھی. الا بعد ارتفاع النہار، مگر دن بلند ہونے کے بعد. یعنی کہتے ہیں کہ جو حضرت انس اور ان کے ساتھی تھے، لم یقدروا علی الصلاۃ، کوئی نماز نہ پڑھ سکا کیونکہ عین اس وقت قلعہ فتح ہو رہا تھا. فصلیناها، پھر ہم نے اس کو پڑھ لیا. کب؟ بعد ارتفاع النہار، دن چڑھنے کے بعد. ونحن مع ابی موسیٰ، اور ہم ابو موسیٰ اشعری کے ساتھ تھے. ففتح لنا، ہمیں فتح ہو گئی. وقال انس، انس کہتے ہیں، وما یسرنی، اور نہیں خوش کرتی مجھ کو، بتلک الصلاۃ، اس نماز کے عوض، الدنیا وما فیہا، دنیا اور جو کچھ اس میں ہے. یعنی ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن جو کچھ مجھے ملا وہ پا کر مجھے اتنی خوشی نہ ہوئی جتنی میں اگر اپنے وقت پہ نماز پڑھ لیتا تو مجھے خوشی ہوتی. یعنی وقت پر نماز پڑھنا جو ہے افضل ترین کاموں میں سے ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن اس نماز کے جانے کا مجھے بہت افسوس ہوا. ما یسرنی، نہ خوش کیا مجھ کو، بے بدلے، تلک الصلاۃ، اس نماز کے، الدنیا وما فیہا، دنیا اور جو کچھ اس کے اندر ہے اس نے. لیکن ہم دنیا کے چھوٹے چھوٹے کاموں کی وجہ سے اپنی نمازیں گنوائے چلے جاتے ہیں. ہر چیز امپورٹنٹ ہے، ایک نماز وہ سب سے آخری بات ہے. اور اس کے برعکس صحابہ کرام، نماز اہم ہے، بڑے بڑے ملک فتح کرنے سے بھی زیادہ خوشی کی بات ہے. اس کا یہ نہیں مطلب بنتا کہ قلعہ فتح کر کے خوشی نہیں ہوئی. ظاہر ہے کہ وہ تو ایک خوشی ہوئی کہ جنگ جیتے مسلمان، وہ تو ایک نیچرل سی بات ہے. لیکن دوسری طرف اس نماز کے جانے کا بھی بڑا رنج تھا. یعنی اس سے ایک اور بات یہ پتہ چلتی کہ اگر بوجہ مجبوری بھی کبھی نماز چلی جائے تو اس پر انسان کو خوش نہیں ہونا چاہیے، پریشان ہی رہنا چاہیے. یعنی نماز کے وقت میں نماز سے بڑھ کر کوئی نیکی کا کام نہیں. اور اگر ایسی حالت آ جائے کہ انسان کے لیے چارہ ہی نہ ہو سوائے اس کے کہ وہ اس حالت سے نکلے، تو اس صورت میں اس مجبوری کے باوجود بھی اگر نماز چھٹ گئی تو پریشانی کا اظہار رہے اس کے دل میں. حدثنا یحیی، حدثنا وکیع، عن علی بن المبارک، عن یحیی بن ابی کثیر، عن ابی سلمہ، عن جابر بن عبداللہ، قال جاء عمر یوم الخندق، حضرت عمر خندق کے روز آئے. فجعل یسب کفار قریش، تو وہ کفار قریش کو برا بھلا کہہ رہے تھے. ویقول، اور کہہ رہے تھے، یا رسول اللہ، ما صلیت العصر، میں نے عصر کی نماز نہیں پڑھی. حتی کادت الشمس ان تغیب، سورج غروب ہی ہونے والا تھا اس وقت میں نے پڑھی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وانا واللہ ما صلیتها بعد، اور اللہ کی قسم میں نے بھی ابھی تک نہیں پڑھی. قال فنزل الى بطحانہ، تو جب جنگ سے فارغ ہوئے تو آپ وادی بطحان میں آئے. فتودع، وضو کیا. وصل العصر، عصر پڑھی. بعد ما غابت الشمس، اس کے بعد کی سورج غروب ہو گیا. ثم صلى المغرب بعدها، پھر اس کے بعد مغرب پڑھی. یعنی مغرب کا وقت بھی تقریباً جا چکا تھا جب یہ آپ کی اور حضرت عمر کی بات ہو رہی ہے. اس لیے جب آپ نے قضا پڑھنی چاہی تو ترتیب سے پڑھی، مراد یہ ہے. باب صلاۃ الطالب والمطلوب، طالب چاہنے والا، کس کا؟ یہاں دشمن مراد ہے. والمطلوب، یا جو خود وانٹڈ ہو، یعنی ایک انسان جو دشمن کا پیچھا کر رہا ہو یا دشمن اس کا پیچھا کر رہا ہو، تو وہ کیسے نماز پڑھے؟ راکبن، سوار ہو کر، و ایماءً، اور اشارہ کر کے. یعنی مثلا ایک شخص سواری پہ دوڑا چلا جا رہا ہے، دشمن اس کے پیچھے آ رہا ہے، نماز کا وقت جا رہا ہے، تو وہ کیا کرے؟ سواری پر ہی پڑھ لے نماز. اور دوسرا کیا کرے؟ اگر سواری روکنے کی گنجائش نہیں، مثلا گھوڑے وغیرہ پہ ہے، تو اس صورت میں اشاروں سے ہی نماز پڑھ لے، لیکن پڑھ لے. یا یہ ہے کہ ایک انسان دشمن کا پیچھا کر رہا ہے، دشمن کے پیچھے دوڑ رہا ہے، دشمن کو پکڑنا ہے، تو اس صورت میں بھی اگر موقع ہو تو سواری پہ یا اشاروں سے پڑھ جائے، کیونکہ وقت کی نماز تو وقت ہی کی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں نا، ویلے دی نماز تو کویلے دی ٹکرا. وہ ٹکرا اس لیے ہوتی ہے کہ انسان کی توجہ نہیں ہوتی اس نماز میں. وقال الولید، ذکرت للاوزاعی، میں نے ذکر کیا اوزائی سے، صلاۃ شرحبیل ابن صمت، شرحبیل بن صمت کی نماز کا، اصحابی اور اس کے ساتھیوں کے، علی ظہر الدابہ، جانور کی پشت پر. فقال کذلک الامر عندنا اذا تخوف، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ کہ اسی طرح تھا ہم کو حکم نماز پڑھنے کا جب خوف کی حالت ہو. یعنی خوف اور مجبوری میں کس طرح نماز ادا ہو جائے گی؟ سواری پر اور اشاروں سے بھی. اذا تخوف الفوت، کہ جب فوت ہونے کا ڈر ہو کہ جگہ تک پہنچنے میں نماز چلی جائے گی، تو پھر سواری پر بیٹھ کے انسان پڑھ لے. عموماً لوگ پوچھتے ہیں، اچھا گاڑی میں نماز پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ اگر ڈر ہو کہ جہاں گاڑی جا کے رکے گی وہاں نماز ہی چلی جائے گی. مثلاً ایک عام حالات ہوتے ہیں کہ کھلی سڑک ہے، آپ جا رہے ہیں، جہاں چاہیں گاڑی روک دیں، جہاں چاہیں آپ پڑھ لیں.
بعض جگہ ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں آپ اہم سڑک پہ گاڑی نہیں روک سکتے، کیا آپ خدا نخواستہ غلط جگہ پہ روکیں گے، پیچھے سے کوئی اور آ کے آپ کو مار دے گا، یا قانونی طور پر جرم ہوتا ہے وہاں گاڑی روکنا. مثلا بعض ویسٹرن کنٹریز ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر آپ سڑک کے بیچ میں گاڑی نہیں روک سکتے، اور سڑکیں بھی اتنی لمبے لمبے پل ہیں اور اتنے لمبے لمبے کراسنگز ہیں کہ آپ کا وقت ہی چلا جائے. مثلا مغرب کی نماز ہے، چھوٹی سا وقت ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ آپ گھر تک نہیں پہنچ سکیں گے، اتنی لمبی سڑک اور بیچ میں بھی نہیں روک سکتے، تو اب کیا کریں؟ وہیں پڑ لیں رستے میں. بعض اوقات آپ ایسی حالت میں ہوتے ہیں کہ گاڑی چلا نہیں سکتے. مثلا کراچی میں آپ دیکھیں کہ ایسی ایسی روڈ بلاک ہو جاتے ہیں یا اتنی ٹریفک جام ہو جاتی ہے کہ آپ باوجود تڑپنے اور کوشش کرنے کے اس ہجوم سے نکل کے ہی نہیں جا سکتے. اب اثر کا وقت ہے، آپ تو اپنے ٹائم پہ نکلے کہ میں اتنی وقت میں جا کے فلاں جگہ اطمینان سے نماز پڑھ لوں گا، وضو کر کے آپ چل پڑے. آگے ہے کہ ٹریفک جام ہے، ہلنے کا نام نہیں لے رہی، نماز ہے کہ جا رہی ہے، اب آپ پریشان ہیں کہ مسئلہ پتہ ہی نہیں کہ ہم کریں کیا. ایسی صورت میں آپ کیا کریں؟ سواری پر ہی نماز پڑھ لیں. اور اس میں یہ کہ کھڑی ہے اگر گاڑی تو دیکھ لیں اندازن کہ قبلہ کس طرف ہے، کوشش کریں، تحری کریں، نہ ملے تو جدھر بھی آئے پھر منہ اس کو ادا کر لیں. کیوں؟ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کی پابندی کے ساتھ نماز فرض ہے. اور یہ جو صلاۃ الخوف میں پہلا درجہ وہ حدیث آئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تھے اور صحابہ میں سے ایک نے جماعت نے نماز پڑھی پھر دوسری نے، اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جب کسی لشکر نے پڑاؤ ڈالا ہوا ہو اور ابھی گمسان کی جنگ نہ ہو رہی ہو تو اس میں انتظار بھی ہوتا ہے نا. بعض اوقات آپ دیکھیں ایک دن گزر گیا، دو دن، تین دن، جنگ نہیں شروع ہوئی لیکن ہر وقت خوف کی حالت ہے، چوکنے یا مسلمان کے کسی وقت بھی حملہ ہو سکتا ہے. تو ایسی صورت میں کہ خوف تو ہے لیکن جنگ ہو نہیں رہی تو جماعت سے ہی پڑھنی چاہیے. اس سے ایک تو نماز کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے اور دوسرا جماعت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ حت الوسع جماعت کا اہتمام جو ہے وہ کرنا چاہیے. لیکن اگر گمسان کی جنگ ہو رہی ہے تو جو بھی صورت میسر ہے، سواری پہ پڑھ سکتا ہے تو پڑھ لے، ٹینک چلا رہا ہے اور ساتھ ساتھ نماز پڑھ رہا ہے اور اسے پتہ ہے کہ ابھی آدھے گھنٹے کا فرق ہے، اتنا مجھے چلانا پڑے گا، تو وہ نماز بیچ میں پڑھ لے. دوسرا یہ ہے کہ اگر ایسی پوزیشن میں ہے کہ اس کو موڑنا ہے یا آگے پیچھے اسے کرنا ہے تو ایسی صورت میں ساتھ ساتھ اشاروں کے نماز بھی پڑھتا جائے اور اپنا کام بھی کرتا جائے. اور یا پھر یہ ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ میں ایک لمحے کے لیے غافل ہوا تو ساری فوج جو ہے پیچھے برباد ہو جائے گی، تو اس میں پھر کیا کرے؟ پوسٹ پون کر دے، پھر وقت کے گزرنے کے بعد نماز پڑھ لے. تو یہ مختلف سہولتیں، ایک نہیں تو دوسرا، دوسرا نہیں تو تیسرا، کئی آپشنز دی گئی تاکہ ایک انسان کام کر جائے جیسے بھی ممکن ہو. تو اس سے نماز کی جو فرضیت اور اہمیت ہے اس پہ روشنی پڑتی ہے. واحتج الولید بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ، اور احتجاج کیا، احتجاج کا مطلب دلیل لی ہے ولید نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے کہ لا یصلین احد العصر، کوئی نہ پڑھے تم میں سے عصر کی نماز الا فی بنی قریظہ مگر بنی قریظہ میں جا کر. یہ بنی قریظہ کیا تھے؟ بنی قریظہ مدینہ کے یہودی تھے جنہوں نے معاہدہ توڑا تھا، دغا بازی کی، مسلمانوں کا ساتھ دینے کی بجائے جنگ احزاب میں کس کا ساتھ دیا؟ آنے والے لشکروں کا ساتھ دیا. اب یہ ہوا کہ جب ابو سفیان واپس گیا جنگ سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پر ان کے اوپر حملہ کیا کیونکہ انہوں نے عہد توڑا تھا، اور اتنا بھی مہلت نہ دی کہ نماز ہی پڑھ لیں. آپ نے فرمایا کہ چلو جاؤ، حملہ آور ہو جاؤ، اثر بھی نہ پڑھو جب تک بنو قریظہ میں نہ پہنچ جاؤ، یعنی وہاں پہنچ کے اثر پڑھو گے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز آپ نے تاخیر کروا دی. کس وجہ سے؟ ایک بڑی مصلحت کی خاطر، کہ اگر اب ان دشمنوں کو، ان دھوکہ بازوں کو چھوڑ دیا گیا تو یہ تو ہم نمازیں پڑھتے رہیں گے اور وہ آ کے پھر حملہ آور ہم پہ بھی شاید ہو جائیں. تو یہ کتنی نازک گھڑی تھی کہ اگر آپ یہ فوری ڈیسیژن نہ لیتے تو اس صورت میں مسلمانوں کو مزید نقصان ہو سکتا تھا. لہٰذا آپ نے کیا حکم دیا؟ کہ فوری طور پہ چلو اور جا کے حملہ کرو بنی قریظہ پہ، انہیں مہلت نہ دو اور وہیں جا کے نماز ہوگی. اب اس کا تفصیل کیا اگلی حدیث میں ہمیں پتہ چلتی ہے. باب حدثنا عبداللہ ابن محمد ابن اسماء قال حدثنا جویریہ عن نافع عن ابن عمر قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لنا لما رجع من الاحزاب، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ احزاب سے لوٹے تو ہمیں حکم دیا، کیا فرمایا؟ لا یصلین احد العصر، نہ کوئی پڑھے عصر کی نماز، الا فی بنی قریظہ مگر بنو قریظہ میں پہنچ کے. فادرک بعضهم العصر فی الطریق، تو بعض لوگوں کو عصر کی نماز رستے میں ہی مل گئی، انہوں نے کہا کہ یہ تو جا رہی ہے، قضا ہو رہی ہے، ہم ادھر ہی پڑھ لیتے ہیں. فقال بعضهم لا نصلی، بعض نے کہا نہیں ہم تو نہیں پڑھیں گے، حتی نأتیہا، یہاں تک کہ بنو قریظہ میں پہنچ جائیں. وقال بعضهم بل نصلی، بعض نے کہا نہیں ہم تو پڑھیں گے. اختلاف ہو گیا. اب آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام میں اختلاف ہوتا ہے. لم يرد منا ذلك، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ نہیں چاہا تھا کہ ہم نماز ہی نہ پڑھیں اور اس طرح ڈیلے کر دیں. فذکر للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کی گئی کہ بعض نے رستے میں نماز پڑھ لی اور بعض نے وہاں جا کے پڑھی.
فلم يعنف احدا منهم، تو آپ نے کسی پر بھی سختی نہ کی، کہ دونوں ہی ٹھیک ہے. اب اس میں کس چیز کا جواب ہے؟ ان لوگوں کی بات کا جواب ہے جو کہتے ہیں جی حق تو ایک ہی کے پاس ہو سکتا ہے نا، دو کے پاس کیسے ہے؟ نہیں، دو کے پاس بھی ہو سکتا ہے. اگر وہ نیک نیتی کے ساتھ اجتہاد کر رہے ہیں تو مجتہد کی جو غلطی ہے وہ بھی غلطی نہیں پھر شمار ہوتی، اس کو اس پہ بھی اجر ملتا ہے. لیکن اگر ہمیں پتا چل جائے کہ مجتہد غلطی پہ تھا تو ہمیں مکھی پہ مکھی نہیں مارنی چاہیے، پھر مجتہد کی غلطی کو پکڑے نہیں رکھنا چاہیے، غلطی والے مجتہد کو چھوڑ کر دوسرے مجتہد کی بات لے لینی چاہیے جس کے پاس زیادہ مضبوط دلیل ہو. اب اس میں یہ تھا کہ دو چیزیں تھیں، ایک تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے رستے میں پڑھ لی انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب یہ تھا کہ ہم جلدی نکل چلیں اور جلدی بنو قریظہ پہنچیں تاکہ عصر سے پہلے پہلے پہنچ جائیں، لیکن ہم باوجود کوشش کے نہیں پہنچ سکے تو ہم ابھی بڑھ رہے ہیں عصر. اور بعض نے کہا کہ نہیں، چونکہ آپ نے ہمیں منع کیا تھا کہ بنو قریظہ سے پہلے پڑھنی نہیں، اس لیے ہم تو نہیں پڑھیں گے. ایک نے ظاہر پہ عمل کر لیا، ایک نے تاویل کر کے عمل کر لیا، اور دونوں کا عمل آپ نے درست قرار دیا. تو اسی طرح ایک حدیث کو سمجھنے میں اگر اس قسم کی کوئی دو رائے آ جائیں، مثلا آپ دیکھیں کہ جیسے ایک روایت میں آتا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں ناف کے اوپر ہاتھ رکھا، اب بعض نے کیا کہا کہ جی اسی کے اوپر، اور بعض نے کیا کہا کہ اس سے اوپر. اب آپ دیکھیں دونوں ہی ٹھیک ہے نا اپنی اپنی جگہ، کس کو غلط کہیں گے آپ؟ کہ اس کے اوپر تو کچھ لوگ ذرا نیچے کر کے باندھتے ہیں، اور کچھ جو اوپر سے مطلب وہ جگہ چھوڑ کے اوپر لیتے ہیں تو وہ اوپر باندھ لیتے ہیں. تو اگر اس چیز کو بنیاد بنایا جائے تو دونوں اختلاف پہ ہیں لیکن دونوں کی نماز صحیح ہے. تو بعض چیزیں عملی روایت سے سامنے، اور بعض علاقوں میں جیسے ایک صحابی گئے ہیں انہوں نے جا کے ایک چیز بتا دی ہے، تو کچھ نے ان کو دیکھا، کچھ نے دیکھنے کا خیال نہیں کیا، اس کو ویسے ہی لے لیا جیسے کہا، تو وہ طریقے مختلف ہو گئے، پھر ایک سے ایک ایک بڑھتا چلا کہ ایک جگہ پہ ایک چیز پھیل گئی، دوسرے میں دوسری پھیل گئی، حالانکہ دونوں ہی اپنی اپنی جگہ صحیح کام کر رہے ہیں. تو اس میں ایک دوسرے پہ کفر اور فسق کے فتوے نہیں لگانے چاہیے، الا یہ کہ آپ کے پاس کوئی اور دلیل آ جائے کہ جو آپ کو کہے کہ ہاں آپ نے سینے پر باندھا، پھر تو آپ کریں گے اصرار کہ جی سینہ ہی مراد ہے. لیکن اگر سینے کا لفظ نہیں آیا اور صرف ناف کے اوپر والی بات ہے، تو اگر کسی نے اس کے اوپر یا ذرا یہاں اوپر رکھ لیا، پھر اسی طرح ہاتھ، تو ہاتھ سے مراد کچھ لوگوں نے یہ ہاتھ لیا، اور بعض لوگوں نے کہا کہ وہ آتا نا فغسلوا ایدیکم الی المرافق، کہ اپنے ہاتھوں کو کونیوں تک دھو، تو وہ بھی قرآن میں اس کی دلیل موجود ہے کہ قرآن میں ہاتھ دھونے کا جب ذکر آیا تو ہاتھ کو یہاں تک بیان کیا گیا، انہوں نے کہا کہ یہ سارا ہی ہاتھ ہے، اس لیے ہاتھ پر ہاتھ سے مراد یہ ساری جگہ ہے. تو اس طرح کی جو اجتہادی اختلاف ہیں یا ایک بات کے سمجھنے میں نقطہ نظر کا فرق ہونا ہے، اس سے دین کے خلاف نہیں یہ بات پڑتی. دین میں وسعت ہے کہ جس کو جیسی سہولت ہو، جو بات جس طرح سمجھ آئی، اگر اس نے وہ صحیح سمجھ کے عمل کیا اس پر، تو اس پر بھی اسے اجر اور ثواب مل جائے گا. ہاں وہ ضدی اور ہٹ دھرم شخص کہ جس کو اصل بات پتہ چل رہی ہے لیکن وہ صرف اپنی میں کو قربان نہیں کر سکتا اور کہتا ہے چونکہ میں اس پر رہا ہوں یا میرے آبا و اجداد اس پر ہیں، اس لیے مجھے تو یہی زیادہ اچھا لگتا ہے، تو اگر کوئی بات اس لیے ہمیں اچھی لگتی کہ ہمارے ماں باپ کی بات ہے، تو پھر وہ ایمان خلل میں ہے. کیونکہ ایمان تو اس وقت مکمل ہوگا کہ جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر دوسری چیز سے زیادہ پیارے ہو جائیں. باب التبکیر والغلس بالصبح والصلاۃ عند الاغارۃ والحرب. تبکیر کا ہوتا ہے جلدی کر لینا، جلدی پڑھ لینا اور اندھیرے میں پڑھ لینا صبح کی نماز، یعنی شروع وقت میں ہی پڑھ لینا اور جلدی پڑھ لینا. جلدی سے مراد کیا ہے؟ ایک تو وقت کی جلدی، اور ایک یہ ہے کہ بہت لمبی قرات نہ کی جائے صلاۃ الخوف میں. مختصر عند الاغارۃ والحرب، جنگ اور تباہی کے وقت، اور یعنی حملے کے وقت. اغارہ کہتے ہیں نا حملے کو، حرب جنگ. یعنی بعض اوقات انسان کہتا ہے کہ اب میں جا رہا ہوں، پتہ نہیں عصر کا وقت ملے کہ نہ، ظہر کے وقت پر ہی پھر وہ جیسے عصر پڑھ لے مثال کے طور پر، یا یہ کہ بالکل اول وقت میں ہی، شروع میں ہی، ابھی وقت ہوا ہی ہے، یا ایون وقت سے بھی تھوڑا پہلے اگر وہ پڑھنا چاہتا ہے فجر کی نماز، تو اس صورت میں اجازت ہے. یعنی جس طرح لیٹ کرنے کی اجازت ہے اس صورت میں، اسی طرح اس کو جلدی پڑھنے کی بھی اجازت ہے.